टाइम तो हो गया, हाँ टाइम हो गया, फिर किसी का इंतजार नहीं। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم، تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. حاميم کی سورتوں میں آخری سورت آ گئی، اور اس کا ہر لفظ بتائے گا کہ جو مضمون شروع کیا گیا تھا حامیم سے، جس کو جمع کر کے حوامیم بھی کہا جاتا ہے، واقعتاً وہ پورا ہو رہا ہے. اور اس میں یہ بھی ذکر آئے گا، بار بار قرآن پاک کی قسم کھائی جا رہی تھی، قرآن پاک کے نزول کا تذکرہ تھا اور مخالفتوں کا بھی بیان تھا، تو ذہن میں بات آتی تھی کہ اتنی مخالفتوں کے باوجود کیا یہ قرآن کی آواز پھیلے گی، لوگ اس پر کان لگائیں گے، کیا یہ آواز دنیا میں پہنچے گی. اس صورت میں جواب دیا گیا کہ انسان تو انسان، اس کو جنات بھی قبول کریں گے، اور خالی قبول ہی نہیں کریں گے، پھر وہ اس کے داعی بن کر کے پوری دنیا میں گھومیں گے اور اپنی برادری کو بھی دعوت دیں گے اور ان کے لوگوں کو بھی ایمان نصیب ہوگا. یوں ما قبل کی صورتوں سے اس کا ربط ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حامیم، تنزیل الکتاب، کتاب کا اتارا جانا، من اللہ، اللہ کی طرف سے ہے، العزیز جو غالب ہے، الحکیم حکمت والا ہے. یہ زبردست دعویٰ ہے، اللہ کی طرف سے اتاری ہوئی ہے، کوئی انسان اس کو نہیں بنا سکتا ہے. اگر کوئی کہے کہ میں بنا سکتا ہوں، آئے مقابلہ کرے، سامنے آئے، چھپ کے کیوں بات کر رہا ہے. ما خلقنا السماوات والارض وما بینهما الا بالحق. یہ کتاب کیوں اتری ہے؟ مقصد کائنات بتانے کے لیے، کیوں یہ کائنات پیدا ہوئی. ما خلقنا السماوات والارض، ہم نے نہیں پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور اس کے بیچ کی چیزوں کو، الا بالحق، مگر با مقصد پیدا کیا ہے، حق کے ساتھ پیدا کیا. حق کا مطلب اس با مقصد پیدا کیا، بعض نے ترجمہ کیا ایک منصوبے کے ساتھ پیدا کیا، ایک پلان کے ساتھ پیدا کیا. اور منصوبہ کیا ہے؟ کہ یہ ساری کائنات انسان کے گرد گھومے اور انسان اپنے مالک کی مانے، مگر کیسے مانے؟ اس کے لیے تو کتاب اتری ہے نا. واجلم مسمہ، اور ایک متعینہ مدت کے لیے کائنات پیدا ہوئی ہے. ہر انسان کی عمر متعین ہے، ہر چیز کی عمر متعین ہے، تو اسی سے سمجھو کہ اس کائنات کی بھی عمر متعین ہے. جب عمر جائے گی، کائنات ختم ہو جائے گی. وہ پیچھے رکھنے کے لیے ان کو دینا، بزرگوں کو، مفتی صاحب کے والد کو، وہ پیچھے جو میں رکھتا ہوں. والذین کفروا عما انذروا معرضون، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، عما انذروا، جن چیزوں سے ان کو آگاہ کیا جاتا ہے، معرضون، ان سے وہ اعراض کرنے والے ہیں، ان سے منہ موڑتے ہیں وہ. قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ ارونی ماذا خلقوا من الارض ام لهم شرک فی السماوات. اللہ نے کتاب اتاری اس مقصد کو بتانے کے لیے، لیکن کفر کرنے والے، معرضون، اعراض کرنے والے ہیں، اس سے منہ موڑنے والے ہیں. قل ارائیتم، آپ ان سے فرمائیے، کیا تم نے غور کیا، ما تدعون، جن چیزوں کو تم پکارتے ہو، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ارونی، مجھے دکھاؤ، ماذا خلقو، کیا پیدا کیا انہوں نے، من الارض، زمین میں، یہ کائنات اللہ نے بنائی. اگر تم کہتے ہو کہ کوئی اور بھی اس میں شریک ہے،
زمین میں کیا پیدا کیا جن کو تم پوجتے ہو؟ اور میں نے بار بار عرض کیا کہ اللہ کو چھوڑ کر جس جس کے آگے بھی انسان جھکا، کہیں پر بھی اس کے لیے یہ عقیدہ نہیں بنا کہ یہ زمین انہوں نے بنائی ہے، وہ بھی مانتے ہیں کہ زمین بنانا ان کا کام نہیں ہے۔ ام لہم شرک فی السماوات، یا ان کے لیے آسمانوں میں حصے داری ہے، شراکت ہے، پارٹنرشپ ہے؟ ایتونی، لیکن اس کا کوئی بھی جواب دے سکتا تھا، کہتے مکہ والے کہ ہاں ابل نے پیدا کی ہے، کوئی دوسرا کہتا آسمان کو لات نے پیدا کی ہے، کوئی تیسرا کہتا سورج کو منات نے پیدا کیا، کہہ سکتے تھے، کہنے سے تھوڑا کام چلے گا، ثبوت پیش کرو نا۔ ایتونی بکتاب من قبل ہذا، اس کتاب سے پہلے، ایتونی پیش کرو میرے سامنے بکتاب، کوئی کتاب، من قبل ہذا، اس کتاب سے پہلے کی کوئی کتاب، کوئی آسمانی کتاب پیش کرو، جس کو تم آسمانی کتاب کہتے ہو، جس کو تم اللہ کی کتاب کہتے ہو، مالک کی کتاب کہتے ہو، کوئی کتاب پیش کرو جس میں یہ مضمون لکھا ہوا ہو کہ یہ کائنات اللہ نے نہیں پیدا کی بلکہ فلاں فلاں نے پیدا کی ہے۔ او اثارت من علم، ایتونی، لاؤ تم میرے پاس، او اثارت، کوئی نقل ہونے والی چیز لاؤ، من علم، علم میں سے۔ نقل ہونے والی چیز کا مطلب تین باتیں ہیں، اگر کتاب نہیں پیش کر سکتے، کسی پرانے بزرگ کا قول پیش کرو، کوئی روایت پیش کرو، اور یہ بات بھی کہ کوئی علمی عقلی دلیل ایسی پیش کرو جو پہلے سے نقل کی جا رہی ہو، جس کو لوگ ماننے کے لیے تیار ہو جائیں۔ ان کن تم صادقین، اگر سچے ہو لاؤ۔ ومن اضل ممن يدعو من دون اللہ، جب نہیں پیش کر سکتے تو من اضل، اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا، ممن يدعو، جو پکارتا ہے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، من لا يستجیب له، ان ہستیوں کو، لا يستجیب له الى يوم القیامة، لا يستجیب له، جو اس کی بات کا جواب نہیں دے سکتے ہیں، جو اس کی دعا کو نہیں سنیں گے، الى يوم القیامة، قیامت کے دن تک پکارتے رہو، کوئی جواب نہیں دیں گے، وهم عن دعائهم غافلون، اور وہ ان کی پکار سے بے خبر ہے، ان کو پتہ ہی نہیں ہم کن کو پکار، کون ہمیں پکار رہا ہے۔ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسِ، اور جب لوگوں کو جمع کیا جائے گا، کانوا لَهُمْ أَعْدَا، وہ ان کے دشمن ہو جائیں گے، وَكَانُوا بِعِبَادَتِهِمْ كَافِرِينَ، اور وہ ان کی عبادت کا انکار کرنے والے ہو جائیں گے۔ جن بزرگوں کو پوجتے تھے، حضرت عیسیٰ، حضرت مریم علیہ السلام، وہ تو ان کے دشمن ہوں گے، وہ تو انکار کریں گے، فرشتوں کا ہم پیچھے پڑ چکے، وہ کیا کہیں گے، بل کانو یعبدون الجن، بلکہ یہ تو شیطان کے پجاری ہیں، ہمارے پجاری نہیں ہیں۔ مفسرین نے وہ روایتیں بھی نقل کیں کہ جن پتھروں کو پوجتے تھے خدا ان کو بھی زبان دے گا، وہ بھی کہیں گے ہمیں کوئی پتہ نہیں کون ہمیں پکارتا رہا ہے، ہمیں تو کبھی سوچا بھی نہیں۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا، اور جب ان کے سامنے تلاوت کی جاتی ہیں ہماری آیتیں، بینات، جو بالکل واضح ہیں، قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا، کہا کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، للحق، حق کے بارے میں کہتے ہیں، لما جاءہم، جب حق ان کے پاس آ گیا، ھذا سحر مبین، یہ تو کھلم کھلا جادو ہے۔ جادو کیوں کہتے تھے؟ کہ دلوں پر اس کا اثر ہوتا تھا، ہلچل مچتی تھی، اس لیے یہ کہنے پر مجبور تھے کہ اثر تو ہوتا ہے، تو کیوں ہوتا ہے؟ کہنے لگے اس لیے ہو رہا ہے کہ یہ جادو ہے۔ ام یقولون افترا، کیا وہ یہ کہتے ہیں افتراہو، کہ انہوں نے اس قرآن کو خود گھڑا ہے، خود بنایا ہے، رات کو مضمون بناتے ہیں پھر ہمیں سناتے۔ قل ان افترائیتوہو، آپ ان سے فرمائیے، اگر میں نے اس کو گھڑا ہے، فلا تملکون لی من اللہ شیئا، تو تم نہیں مالک ہو لی، میرے لیے، من اللہ، اللہ کے مقابلے میں، شیئا، کسی چیز کے۔ مطلب اگر میں نے اس کو خود گھڑا اور پھر اللہ کے اوپر لگایا، تو پھر میں نے یہ جرم کیا، تو اس جرم کی وجہ سے تو مجھے سزا ملنی چاہیے نا، اگر ملے گی تو کون کون تم میں سے مجھے بچائے گا، تم تو بچا نہیں سکتے، تو پھر سزا کیوں نہیں مل رہی، نہیں ملے گی۔ اور یہ اللہ کا کلام ہے، کیا عجیب انداز ہے یہ سمجھانے کا۔ قل ہوا اعلم بما تفیضون فیہ، اور اصل تو مجھے نہیں کہا جا رہا ہے، تم کو کہا جا رہا ہے، کہ جب میں نے اس کو نہیں گھڑا اور تم اس کو جھوٹا کہہ رہے ہو، اور اللہ سے تمہاری باتیں چھپ نہیں سکتی، پھر جب اللہ کا عذاب آئے گا، کون کون تمہیں بچائیں گے؟ ہوا عالم، وہ خوب جانتا ہے، بما تفیضون، ان باتوں کو جن میں یہ تم گھس گئے ہو، فی ہی، جن باتوں میں،
افاضہ یفیدو کے لفظی معنی بہنا اور بہانا، یہاں پر مراد ہے جن باتوں میں تم گھس گئے ہو، کفا بھی شہیدم بینی و بینکم، کافی ہے اللہ گواہی دینے کے اعتبار سے میرے درمیان وہ تمہارے درمیان۔ وہ کہہ رہا ہے میرا کلام ہے، کسی نے اس کو گھڑا نہیں، اور تم کہتے ہو کہ انہوں نے گھڑا ہے، خدا خود گواہی دے رہا ہے۔ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ بہت بخشنے والا بہت رحم کرنے والا ہے۔ ایک اور بڑی اہم بات، حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ان کو حیرانگی ہے، پوچھا جا رہا ہے کیا میں نے کوئی ایسی بات کہہ دی انوکھی بات کہ جو آج تک مجھ سے پہلے کسی نے کہی نہیں، میں نے یہ کہہ دیا ہو کہ ایک اللہ کی عبادت کرو اور مجھ سے پہلے کسی سے تم نے یہ سنا ہی نہیں، میں وہی باتیں کہہ رہا ہوں جو آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک سارے نبی کہتے رہے۔ قل، آپ فرما دیجئے، ما کنت بدعا من الرسل، میں رسولوں میں سے کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں، وما ادری ما یفعل بی، اور میں نہیں جانتا ہوں، ما یفعل بی، کیا کیا جائے گا میرے ساتھ، ولا بکم، اور میں نہیں جانتا ہوں کیا کیا جائے گا تمہارے ساتھ، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں نہیں پیروی کرتا ہوں پیچھے چلتا ہوں، الا ما یوحى، مگر اس چیز کے جو وحی کی جاتی ہے، الی میری جانب، میں انوکھا رسول نہیں، وما ادری ما یفعل بی ولا بکم، اور میں خود ذاتی طور پر نہیں جانتا ہوں کل میرے ساتھ کیا ہوگا، تمہارے ساتھ کیا ہوگا، قیامت کے دن کیا ہونے والا ہے، اس کا اصل مقصد کیا ہے، میرے ساتھ کیا ہوگا، یہ تو بتایا گیا آپ جنت میں جائیں گے، ان کے ساتھ کیا ہوگا، اگر یہ کفر پر مریں گے تو یہ جہنم میں جائیں گے۔ لیکن دو مقصود، ایک یہ کہ میں ذاتی طور پر نہیں جانتا ہوں، اللہ جو بتا رہا ہے وہ تمہیں بتا رہا ہوں، اور دوسرے آخرت کے خوف اور ڈر کو پیش کرنا، وہ خود آپ نے بہت موقعوں پر فرمایا۔ ایک صحابی کو کہا گیا، ان کے دفن کے بعد کچھ لوگوں نے کہا، ہنی ان لہ الجنہ، اس کے لیے جنت مبارک ہو، آپ نے فرمایا تم دیکھ کر آ گئے ہو، کیا معلوم کس بات کی پوچھ ہو جائے، وہاں سے ڈرو۔ تو صرف دوسروں کو سمجھانے کے لیے اپنی بات کہی گئی، ان اتبع الا ما یوحى الی، میں نہیں جانتا، میں تو اس کے پیچھے چلتا ہوں جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، وما انا، اور میں نہیں ہوں، الا نذیر مبین، مگر کھلم کھلا آگاہ کرنے والا۔ قل ارائیتم ان کان من عند اللہ، آپ ان سے ایک آخری بات کہیے، تھوڑی دیر کے لیے فرض کرو کہ یہ اللہ کا کلام ہے، نہیں مانتے ہو، چلو فرض کر لو، اگر یہ اللہ کا کلام ہوا، وکفرتم بہ، اور تم نے اس کا انکار کیا، وشہید شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور گواہی دے چکا ایک گواہی دینے والا بنی اسرائیل میں سے، علی مثلہ، اس جیسی کتاب کے اوپر، اور پھر وہ اس پر بھی گواہی دے چکا، فآمنا، تو اس آدمی، اس کو تو ایمان نصیب ہوا، واستکبرتم، اور تم نے تکبر کیا، پھر کیا جواب دو گے، یہاں پر بھی عدیل پوشیدہ ہے، غور کرو، اگر یہ اللہ کی طرف سے ہو اور تم نے اس کا انکار کیا، اور گواہی دینے والے نے گواہی دے دی اس جیسی کتاب پر، اور وہ ایمان بھی لے آئے، اور تم نے تکبر کیا، پھر تمہارا کیا ہوگا، سوچو تو صحیح، ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا ہے۔ یہ دو آیتیں ذرا مشکل ہیں، ایک یہ کہ میں نہیں جانتا ہوں میرے ساتھ کیا ہوگا اور تمہارے ساتھ کیا ہوگا، بعض حضرات نے تو یہ لکھ دیا کہ آپ کو نہیں معلوم تھا کہ یہ دین کامیاب ہوگا کہ نہیں ہوگا، اور قیامت کے دن کون بخشا جائے گا کون نہیں بخشا جائے گا، پھر سورہ فتح نازل ہوئی تو تب پتہ چلا، تو نعوذ باللہ، پھر تو ماننا پڑے گا کہ نبوت کے اعلان کے 19 سال بعد، 18 سال بعد تک ابھی آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کیا ہونے والا ہے۔ نہیں، یہاں یہ بتایا گیا میں نہیں جانتا ہوں، میری طرف وحی کی جا رہی ہے، اور وحی کے ذریعے سے مجھے بتایا جا رہا ہے میرا مقام جنت ہے، تمہارا مقام جہنم ہے، اور میرے مقدر میں کامیابی ہے اور تمہارے مقدر میں ناکامی ہے۔ دوسری یہ آیت کہ بنی اسرائیل میں سے ایک گواہ نے اس جیسی کتاب پر گواہی دے دی، اس جیسی سے کیا مراد ہے، تم ان پڑھ ہو، بنی اسرائیل کے بڑے بڑے علماء، وہ اس جیسی کتاب یعنی تورات پر گواہی دے چکے ہیں، اور پھر جب اس کتاب کو پڑھا تو بالکل اس کی پیشن گوئیوں کے مطابق پایا، فآمنا، پھر وہ ایمان بھی لے آئے، واستکبر تم، اور اے جاہلو تم اکڑے رہے، تو کیا جواب دو گے اللہ کے ہاں۔ اب وہ کون آدمی ہیں، تو بعض حضرات نے کہا کہ یہ پیشن گوئی ہے آئندہ بات کے لیے،
اور بعض حضرات نے کہا کہ نہیں پیشن گوئی نہیں بلکہ یہ ہو چکا ہے اور وہ ہم پیچھے پڑ چکے ہیں کہ حبشہ سے 20 لوگ آئے اور مکہ المکرمہ میں انہوں نے اپنے ایمان کا اعلان کیا اور مکہ والوں نے ان کو چھیڑا بھی لیکن اس کے باوجود انہوں نے دین کو نہیں چھوڑا، سورہ قصص میں پڑھا نا ہم نے، تو کہتے ہیں کہ وہی مراد ہیں۔ بعض کہتے ہیں نہیں پیشن گوئی ہے، آئندہ جو لوگ ایمان لائیں گے اور وہ قیامت تک لاتے رہیں گے اور ان کا ایمان اس لیے ایک زبردست نشانی ہے چونکہ ان کو سب لوگ پڑھا لکھا مانتے ہیں، تو جب وہ ایمان لائیں اور اس جیسی کتاب پر پہلے گواہی دیتے تھے اس کے مطابق اس کو پایا اور فوراً ایمان قبول کر لیا، پھر اگر کوئی جاہل ایمان نہ لائے تو اس جاہل کا کوئی اعتبار نہیں ہے۔ چنانچہ آگے آ رہا ہے، پڑھے لکھے ایمان لاتے ان پڑھ کیا کہتے ہیں، وقال الذین کفروا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا، للذین آمنوا، ان لوگوں سے جو ایمان لائے تھے، لو کان خیرا، اگر یہ بہتر ہوتا دین، ما سبقونا الیہ، تو وہ آگے نہ بڑھتے ہم سے۔ کون کہہ رہا تھا یہ؟ ابو جہل کہہ رہا تھا حضرت سمیہ جیسوں کے لیے، امیہ کہہ رہا تھا حضرت بلال جیسے لوگوں کے لیے، جو غلام اور جو کمزور، بڑے حضرات بھی ایمان لائے تھے لیکن بھاری تعداد اور جو آپ کے ارد گرد تھے وہ کمزور گھروں کے حضرات تھے، کچھ وہ تھے جن کے ساتھ پیچھے غلامی کا مسئلہ رہا۔ تو کافر کیا کہتے تھے، اگر یہ دین بہتر ہوتا تو پھر یہ لوگ ہم سے پہلے کیسے مسلمان ہو جاتے، اس لیے کہ جو بھی کوئی اچھی چیز آتی ہے وہ پہلے کس کو ملتی ہے، بڑے لوگوں کو ملتی ہے، ہم کو ملتی ہے، اور یہ بات تو ہم آج بھی سمجھ سکتے ہیں، کتنے لوگ ہیں آج بھی سمجھتے ہیں حفظ کرنا، عالم بننا، مفتی بننا، اگر یہ اچھا کوئی کام ہوتا تو فلاں بڑے آدمی کا لڑکا کیوں نہیں بنا، اس کا مطلب یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے، یہ کچھ کمزور لوگوں کے لیے یہ کام ہے، بڑے لوگوں کے لیے نہیں۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کوئی نیا بڑے نہیں بنے، ابو جہل آپ سے زیادہ بڑا تھا، اس نے بھی یہی تبصرہ کیا تھا، وَإِذْ لَمْ يَحْتَدُوا بِهِ، اور جب ان کو اس کے ذریعے سے ہدایت نہیں نصیب ہوئی، فَسَيَقُولُونَ هَذَا اِفْكٌ قَدِيمٌ، جب ہدایت نہیں ملی تو کہنے لگے یہ تو پرانا جادو ہے، وَمِنْ قَبْلِهِ كِتَابُ مُوسَى إِمَامًا وَرَحْمًا، جو کچھ قرآن کہہ رہا ہے اسی کے اوپر مضمون آ رہا ہے کہ میں کوئی انوکھا رسول نہیں ہوں، مجھ سے پہلے موسیٰ علیہ السلام تھے، میری کتاب کوئی انوکھی کتاب نہیں ہے، موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی، وَمِنْ قَبْلِهِ، اور اس سے پہلے کتاب موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی کتاب، اِمَامًا، رہنمائی کرنے والی تھی، وَرَحْمَتًا، اور مہربانی لانے کا ذریعہ تھی، وَهَذَا كِتَابٌ مُصَدِّقٌ لِسَانًا عَرَبِيًّا، اور یہ کتاب تصدیق کرنے والی ہے، لِسَانًا عَرَبِيًّا، اس حال میں کہ یہ عربی زبان میں ہے۔ جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کتاب امام اور رحمت کا ذریعہ تھی، اسی طرح یہ کتاب بھی ہے، لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور یہ کتاب عربی زبان میں کس لیے اتری، تاکہ وہ آگاہ کر دے، الَّذِينَ ظَلَمُوا، ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا، کس سے آگاہ کر دے، ان کے انجام بد سے آگاہ کرے، ان کو جہنم سے ڈرائے، وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ، اور نیکی کرنے والوں کے لیے یہ کتاب خوشخبری ہے۔ اور میں نے پیچھے عرض کیا کہ محسن عام نیک و کار کو بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن نیکی کا وہ بلند مقام جس پر پہنچ کر آدمی ہر وقت میں کیسا ہو جاتا ہے، جیسا کہ وہ اللہ کو دیکھ رہا ہے، یہ وہ مقام ہے، ان کے لیے یہ قرآن خوشخبری کا ذریعہ ہے۔ یہ کون لوگ ہیں، خود بتا رہا ہے، ان الذین قالوا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہا ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر وہ اس کے اوپر ڈٹ گئے، فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، ایسے ڈٹ گئے۔ یہ بڑا مشکل مسئلہ ہے استقامت، کسی نے کہا استقامت میں ہے قیامت، ڈٹ جانا کوئی آسان کام ہے؟ پیچھے بھی بار بار آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرمایا، اور آپ نے فرمایا کہ یہی وہ مقام ہے جس کی وجہ سے میں بوڑھا ہو گیا، فاستقم، ڈٹ جا، استقامو، پھر وہ ڈٹ گئے اس پر، فلا خوف علیہم، ان پر نہ کوئی خوف ہے، ولا ہم یحزنون، اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ یہ حضرت بلال، حضرت صہیب، حضرت عمار رضی اللہ عنہم جیسے لوگ، اولئک اصحاب الجنہ، یہ جنتی لوگ ہیں، خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے، جزاء بما کانوا یعملون، ان کاموں کا بدلہ دینے کے لیے جو وہ کیا کرتے تھے۔ یہ ڈٹ گئے، لیکن خاص طور سے ماں باپ کے مقابلے میں ڈٹ جانا، ماں باپ کہیں بے دینی کی دعوت دیں اور یہ دین پر ڈٹ جائیں، یہ تو بڑا مشکل مسئلہ ہے، پیچھے بھی بتایا گیا۔
اس کے لیے فوراً قرآن پاک نے کہا کہ ماں باپ کی فرما برداری نہیں، ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک فرض ہے، مگر اللہ کے احکام کو پورا کرنے کے بعد اگر اللہ کے دین کے مقابلے میں وہ آ جائیں تو پھر ان کی بات کو نہیں مانا جائے گا۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ، اور ہم نے تاکیدی حکم دیا انسان کو بوالدیہ، اس کے ماں باپ کے بارے میں احساناً نیک سلوک کرنے کا، اور ماں باپ میں بھی خاص طور سے زیادہ حق کس کا ہے؟ ماں کا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا میں کس کے ساتھ اچھا سلوک کروں، فرمایا ماں کے ساتھ، پھر پوچھا کس کے ساتھ، فرمایا ماں کے ساتھ، پھر پوچھا کس کے ساتھ، فرمایا ماں کے ساتھ، پھر چوتھی مرتبہ فرمایا اپنے باپ کے ساتھ۔ ماں کا احسان زیادہ کیوں ہے، اس کا حق زیادہ کیوں ہے؟ حملتہ امہ کرہا، اٹھایا اس کو اس کی ماں نے تکلیفیں سہ سہ کر، ووضعتہ کرہا، اور جنا اس کو تکلیفیں سہ سہ کر، وحملہ وفصالہ 30 شہرا، اور اس قید میں، یہ قید ہے دودھ پلانے کی زندگی اور حمل کی زندگی، حملہ اور اس کا حمل کا زمانہ، وفصالہ اور اس کے دودھ چھڑانے کا زمانہ، 30 شہرا، کم سے کم 30 مہینے پر محیط ہوتا ہے۔ 2 سال دودھ پلانے کی مدت اور حمل کی کم سے کم مدت اگر مانے تو کتنی، 6 مہینہ، تو کم سے کم 2 سال بنتی ہے۔ یہ 2 سال تک بچتی اور 2.5 سال تک ایک طرح سے قید میں رہتی ہے، حتی اذا بلغ اشدہ ہو، لیکن جب آدمی بالغ ہو جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ فرمایا جب انسان کی سوچ پکی ہوتی ہے پھر 2 طرح کے آدمی ہوتے ہیں، کچھ وہ ہیں جو ماں باپ کے بھی حقوق ادا کرتے ہیں اور اللہ کے حق کو بھی پہچانتے ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو نہ ماں باپ کے حق ادا کرتے ہیں اور نہ اللہ کا حق ادا کرتے ہیں۔ بڑا اہم موقع ہے جب آدمی بالغ ہو جاتا ہے، لیکن کون سی بلوغت، جب آدمی کی ہوش برابر ہو جاتی ہے، جب آدمی کی عقل و دانش بالغ ہو جاتی ہے، اور عقل و دانش کب بالغ ہوتی ہے؟ حتی اذا بلغ اشدہ، یہاں تک کہ جب وہ پہنچ جاتا ہے اپنی جوانی کو، اور واو تفسیریہ، وہ بلغ 40 سنا، یعنی پہنچ جاتا ہے وہ 40 سال کو۔ ایک تو جسمانی بلوغت ہوئی، یہ روحانی بلوغت ہے، عقل و قوہ کے اعتبار سے بلوغت ہے، روحانی اعتبار سے کہ اس کی دانش مکمل ہو جاتی ہے، وہ 40 سال کا ہوتا ہے۔ پھر کیا کرتا ہے؟ پہلا وہ آدمی جو اللہ کا حق بھی ادا کرتا ہے، ماں باپ کے حقوق بھی ادا کرتا ہے، قال ربی اوزعنی، وہ کہتا ہے نیک آدمی، ربی، اے میرے رب، اوزعنی، مجھے توفیق عطا فرما، ان اشکر نعمتک، کہ میں تیری نعمتوں کا شکر ادا کروں۔ 40 سال کا ہو گیا ہوں، تیری نعمتیں کھاتے کھاتے اب دانت گرنے کو آ گئے ہیں، التی انعمت علی، وہ ساری نعمتیں جو تو نے مجھ پر کی، وعلی والدی، اور جو تو نے میرے ماں باپ پر کرم کیے، ان کا بھی مجھے شکر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ماں باپ پر جو اللہ کے احسانات ہوں، اس کا شکر بھی اولاد پر فرض۔ وَأَنْ أَعْمَلَ صَالِحًا، اور اب 40 سال ہو گئے ہیں، 40 سال کے بعد آدمی واپسی کی طرف چل پڑتا ہے، نچلی طرف چل، اور پھر چڑھتے ہوئے تو وقت بھی لگتا ہے، اترتے ہوئے بس دھرم دھرم گرتا ہے، اس لیے کہتا ہے 40 سال کا ہو گیا ہوں، اے خدا اب توفیق عطا فرما، ان اعمل صالحا، کوئی ایسا نیک کام کروں، ترداہو، جس کو تو پسند کر لے۔ ابھی مفتی صاحب فرما رہے تھے نا کہ ہمارے کام اللہ کے ہاں پسند ہیں نہیں، وہ ہے بڑا مسئلہ، اس نے کس کس کام کو قبول کیا ہے۔ کوئی کہے جی میں مدرسہ چلا رہا ہوں، میں امامت کر رہا ہوں، تو فرمایا اس دین کا کام کبھی کبھی اللہ فاسق اور فاجر سے بھی لے سکتا ہے، اور لیا ہے اس نے، کہیں ایسا تو نہیں کہ تو فاسق اور فاجر ہے لیکن استدراج کے طور پر تیرے سے اللہ کام لے رہا ہے۔ چل ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، اللہ اکبر، اے خدا کوئی ایسا کام کرنے کی توفیق عطا فرما، ترضاہو، جس کو تو پسند کر لے۔ واصلح لی فی ذریتی، اور تو اصلاح فرما میری اولاد میں بھی، نیک کر دے میری اولاد کو بھی، لی میرے لیے، میرے لیے کا مطلب کہ وہ نیکیاں کریں تاکہ میرے لیے وہ صدقہ جاریہ بنے اور ان کی نیکیوں کا سلسلہ چلتا رہے، مجھے بھی۔ انی تبتو الیکا، میں نے توبہ کی تیرے سامنے، و انی من المسلمین، اور میں ہوں فرما برداروں میں سے، اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا، یہ وہ طبقہ ہے، الذین نتقبل، جن سے ہم قبول کرتے ہیں، عنہم، ان سے، احسن ما عملوا، وہ بہت اچھے اچھے کام جو انہوں نے کیے ہیں،
احسن بہت اچھے کام, یہ طبقہ کرتا ہی احسن کام ہے, بہت اونچے درجے کے کام کرتا ہے, اللہ ان سے قبول کرتا ہے. ونتجاوز عن سیئاتہم, اور ہم مٹاتے ہیں درگزر کرتے ہیں ان کی برائیوں سے, ہم فی اصحاب الجنہ, ہم چھپا ہوا ہے, یہ وہ طبقہ ہے جو جنتی ہے, وعد صدقی, ان کے لیے سچائی کا وعدہ ہے, الذی کانوا یعدون, جو ان لوگوں سے کیا جا رہا ہے, سچائی کا وعدہ, پکا وعدہ ہوگا پورا. یہ تو وہ آدمی جس نے اللہ کا حق بھی پہچانا, ماں باپ کا حق بھی پہچانا. دوسرا طبقہ جو نہ اللہ کو مانتا ہے نہ ماں باپ کے حق ادا کرتا ہے, والذی قال لوالدیہ, اور وہ شخص جس نے کہا اپنے ماں باپ سے, افن, افسوس ہے, لکما, تم دونوں کے لیے, اتعدانینی, کیا تم دونوں ڈراتے ہو مجھ کو, ان اخرجا, کہ میں مرنے کے بعد قبر سے دوبارہ نکالا جاؤں گا. کیا پرانی سوچ ہے آپ لوگوں کی, میں آج کتنے پڑھا لکھا آدمی ہو گیا ہوں, کیا کیا علوم حاصل کر لیے میں نے, اب مجھے سمجھاتے ہو تم. وقد خلت القرون, حالانکہ کتنے زمانے کے لوگ گزر گئے, من قبلی, مجھ سے پہلے, اور ابھی تک وہ واپس نہیں آئے, تو میں کہاں سے زیادہ واپس آ جاؤں گا. حالانکہ واپسی کی بات آخرت کی ہے, اور یہ کہاں لا رہا ہے ان کو دنیا میں, یہ تو یہ کہہ رہا ہے, اور ماں باپ وہ سمجھ گئے کہ اس کا تو دماغ خراب ہو گیا, اب کیا کریں, یہ تو جہنم میں جا رہا ہے. وہما یستغیثان, اور وہ دونوں کے دونوں فریاد کرتے ہیں اللہ اللہ سے, کیا کہتے ہیں, اے خدا اس کو بچا لے, اے خدا اس کو بچا لے, لیکن وہ بچتا نہیں ہے. کیوں نہیں بچتا ہے, اس لیے کہ جو خود ایمان قبول نہ کرے, ماں باپ کی دعاؤں سے بھی بات بنتی نہیں ہے. اللہ اکبر. وَيْلَكَ آمِن, اور اس کو بھی کہتے ہیں وَيْلَكَ, ہلاکت ہے تیرے لیے, آمِن, ایمان قبول کر لے, ان وعد اللہ حق, بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. فیقول ما ہذا, وہ کہتا ہے نہیں ہے یہ کچھ بھی, الا اساطیر الاولین, مگر پہلے لوگوں کے قصے کہانیاں, یہ لوگ عقیدہ ہیں, اے پرانی باتیں, ایسے مریں گے, مر کے دوبارہ زندہ ہوں گے, اب تو پڑھے لکھے لوگ ہو گئے ہیں, میں گھوم پھر کے دیکھ کے آ گیا, کوئی واپس نہیں آتا ہے. استغفر اللہ. اولئک الذین حق علیہم القول, یہ دوسرا طبقہ ہے جن کے اوپر پکی ہو گئی ہے بات عذاب کی. فی امم, ان جماعتوں میں, قد خلت من قبلہم, جو ان سے پہلے گزر گئی, من الجن والانس, جنوں اور انسانوں میں سے, انہم کانوا خاسرین, یہ سب کے سب نقصان اٹھانے والے ہیں. ولکل درجات مما عملوا, دو کردار پیش ہوئے, ایک نیک آدمی کا جس نے اللہ کے حقوق بھی ادا کیے اور اپنے ماں باپ کے لیے کس طرح دعائیں کر رہا ہے, دوسرا یہ کردار پیش ہوا. اس سے کیا سمجھ میں آیا, ہر ایک کو اس کے کیے کا صلا ملے گا. وَلِكُلِّن, اور ہر کسی کے لیے درجاتن, درجے ہیں, مِمَّا عَمِلُوا, ان اعمال کی وجہ سے جو انہوں نے کیے ہیں. وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ, اور تاکہ پورا پورا دے اللہ تعالیٰ ان کو ان کے اعمال, وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور ان پر ظلم نہ کیا جائے. اس کو ذرا غور سے سن لیں, تاکہ ان کو ان کے اعمال پورے پورے دیے جائیں. اعمال دینے کا کیا مطلب ہے, تقریباً سمجھو 1000 میں سے 999 تو یہ کہتے ہیں کہ پورا بدلہ دینے کا مطلب اعمال کی جزا ان کو ملے گی, اعمال کا ثواب ان کو ملے گا. لیکن تھوڑا سا ایک طبقہ وہ بھی ہے جو کہتا ہے کہ انسان جو کچھ دنیا میں کرتا ہے وہی اس کے لیے ثواب کی شکل بن جاتا ہے, اور سمجھو کہ وہی اس کے لیے پھر جنت بھی بنتا ہے اور وہی اس کے لیے جہنم بھی بن جاتا ہے. درویش ہو رہا ہے. وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ, اور جس دن پیش کیا جائے گا ایسے لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا تھا, عَلَى النَّارِ, آگ کے سامنے, یہ جس کا اوپر تذکرہ ہوا, اللہ ایسے لوگوں سے کہے گا, اَذْهَبْتُمْ طَيِّبَاتِكُمْ فِي حَيَاتِكُمُ الدُّنْيَا, لے گئے تم طیباتکم, اپنی اچھی چیزیں, فی حیاتکم الدنیا, تمہاری دنیاوی زندگی میں, مطلب جتنا اچھا کھانا تھا, جتنا اچھا لگانا تھا, جتنا اچھا جو بھی مزے مارنے تھے وہ تم مار چکے دنیا کی زندگی میں, اب تمہارے کھاتے میں یہاں آرام نام کی کوئی چیز نہیں بچی. واستمتعتم بها, اور تم نے دنیا سے خوب فائدہ اٹھایا. فالیوم تجزون عذاب الہون, آج تم کو جزا دی جائے گی, بدلہ دیا جائے گا, عذاب الہون, ذلت کے عذاب کا, بما کنتم تستکبرون فی الارض, اس تکبر کی وجہ سے تو جو تم کیا کرتے تھے, فی الارض, زمین میں, بغیر الحق, نا حق,
تمہارے زمین میں ناحق اکڑنے کی وجہ سے، ماں مستری ہے، وَمِمَا كُنْتُمْ تَفْسُقُونَ، اور تمہارے فرما برداری سے نکل جانے کی وجہ سے، اور اس وجہ سے کہ تم فسق و فجور کیا کرتے تھے۔ یہ آیات پڑھ کر ہمیں کیا سوچنا چاہیے؟ یہ سوچنا چاہیے یہ کافروں کی بات ہو رہی ہے، ہمارے لیے تھوڑی کہی جا رہی ہے، ہم تو چلتے پھرتے جنتی ہیں، ایسے ہی سوچنا چاہیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹے نے دعوت کی، حضرت عبداللہ نے دسترخوان لگایا، کھانا آیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ بڑھایا اور پیچھے کھینچ لیا اور آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ بیٹا پریشان ہو گیا کہ پتہ نہیں مجھ سے کیا گستاخی ہو گئی۔ عرض کیا، ابا جی کیا ہوا؟ فرمایا، بیٹے قرآن پاک کی ایک آیت یاد آ گئی، اس لیے فی الحال آپ ہی رکھو، میں فی الحال کھانے کو دل نہیں چاہ رہا ہے۔ پوچھی کون سی آیتیں؟ کہا، یہ جو تم نے اتنی نعمتیں لگائی نا، تو اللہ تعالیٰ دنیا میں مزے مارنے والوں سے کہے گا قیامت کے دن کہ جتنے مزے مارنے تھے وہ دنیا میں ہی مار چکے ہو، تمہارے کھاتے میں یہاں کچھ بچا نہیں ہے۔ یہ جو دو کردار پیش ہوئے نا، ایک نیک کا اور ایک بد کا، اگلے دونوں رکوع اسی کے اوپر ہیں۔ پہلا رکوع، جنہوں نے نہ انسانوں کے حقوق پہچانے نہ اللہ کے حقوق پہچانے، اور دوسرے رکوع میں دوسرے طبقے کا تذکرہ ہوگا جنہوں نے دونوں کا حق پہچانا۔ وذکر اخا عاد، یاد کرو قوم عاد کے بھائی حضرت ہود علیہ السلام کو۔ ہر نبی قوم کا بھائی ہوتا ہے، بھائی اس معنی کر اسی میں سے پیدا ہوتا ہے، انسانوں کی جنس میں سے ہوتا ہے، یا دونوں کے مرتبے ایک جیسے ہوتے ہیں، اعوذ باللہ، یہ کوئی سوچ سکتا ہے؟ اذ انذر قومہ، یاد کرو اس وقت کو جب انہوں نے آگاہ کیا اپنی قوم کو، بالاحقاف، احقاف نام کی جگہ میں۔ یہ احقاف نام کی جگہ کون سی ہے؟ پیچھے اس کا تذکر آیا جہاں قوم عاد رہتی تھی، آج کے جغرافیے میں نے بتایا تھا اس کو الربع الخالی کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں اس کو آج؟ الربع الخالی۔ 15 لاکھ مربع کلومیٹر کہتے ہیں اس کا ایریا بنتا ہے، اگر سارا اس کا شمار کریں، بہت بڑا علاقہ ہے یہ۔ اس میں ریت کے پہاڑ ہیں، ریت کے تودے ہیں، اور اس میں بیچ میں ایسا ریت کا دلدل ہے کہ اگر کسی چیز کو پھینکیں یا انسان چلتے چلتے وہاں چلا جائے تو بس دھستے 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 دیکھتے دیکھتے زمین کے نیچے چلا جائے گا، وہ ایسے اس میں دلدل قسم کے ہیں ریت کے۔ ایک طرف عدن ہے اس کے، اور دوسری طرف حضرموت ہے، اور ایک طرف یمن، اور دوسری طرف یہ ہے لبنان کا ملک اس وقت میں جو نیا بنا، اس کے بیچ میں، ادھر سعودی، ادھر لبنان، ادھر عدن، حضرموت، اس کے بیچ میں بہت لمبا چوڑا علاقہ۔ یہ کون سا علاقہ تھا؟ یہی وہ علاقہ تھا جہاں قوم عاد رہتی تھی، اور دنیا میں سب سے زیادہ زرخیز علاقہ تھا، اور اس کی زرخیزی کا نتیجہ کہ کھا کھا کے کیسے پھٹ گئے تھے۔ پیچھے ہم نے پڑھا جب ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا گیا تو کیا کہتے تھے؟ من نشد منا قوا، ہم سے بڑا کوئی طاقتور بھی ہے کیا؟ خدا ہم سے زیادہ طاقتور ہے۔ لیکن جب اس پر عذاب آیا تو یہ ریت کے تودوں میں ریگستان بن گیا، ریگستان۔ وقد خلت النذر، حالانکہ گزر چکے ہیں، گزر چکے تھے ڈرانے والے، من بین یدیہ، ان سے پہلے بھی، ومن خلفہ، اور ان کے بعد بھی گزرے، صرف حضرت ہود علیہ السلام نہیں آئے، پہلے بھی آئے، بعد میں بھی آئے۔ اللہ تعبدوا الا اللہ، کیا آگاہ کیا گیا، کیا بات بتائی گئی؟ کہ نہ عبادت کرو سوائے اللہ کے۔ انی اخاف علیکم، میں تم پر خوف کھاتا ہوں، عذاب یوم عظیم، ایک بڑے دن کے عذاب کا۔ قالوا اجیتنا، انہوں نے کہا کیا آپ آئے ہو ہمارے پاس، لتعفکنا عن آلہتنا، تاکہ آپ پھیر دو ہم کو ہمارے خداؤں سے، فاتینا بما تعدنا، تو لے آئیے آپ اس چیز کو جس سے ہمیں ڈراتے ہو، ان کنت من الصادقین، اگر آپ سچوں میں سے، لاؤ، کہاں ہے وہ عذاب؟ جس طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ابو جہل اور ابو لہب جیسے لوگ کہتے تھے لاؤ عذاب کہاں ہے، تو یہ کوئی نیا جملہ نہیں تھا، پتہ چلا ہزاروں سال پہلے قوم عاد بھی یہی کہتے تھے۔ قال انما العلم عند اللہ، نبی کا کیا کام ہے؟ یہ نہیں کہہ سکتا کہ اچھا لاؤں پھر عذاب، کروں وضو اور پڑھوں دو رکعت اور کروں تمہارے لیے بددعائیں، نہیں نہیں، نبی کا یہ کام ہے، وہ کہے مجھے کوئی پتہ نہیں، یہ اللہ کا کام ہے۔ عذاب لائے گا کہ نہیں لائے گا،
اور کب لائے گا عذاب، یہ تو اللہ جانتا ہے. قال انما العلم، فرمایا بے شک علم عند اللہ، اللہ کے پاس ہے. وابلغکم، اور میں پہنچاتا ہوں تم کو، ما ارسلت بھی، وہ چیز جس کو دے کر کے مجھ کو بھیجا گیا ہے. ولکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں تم کو دیکھتا ہوں کہ تم جہالت پر اترے ہوئے لوگ ہو، جاہلانہ باتیں کر رہے ہو. جاہل سے مراد صرف ان پڑھ اور الٹریٹ نہیں، بلکہ جاہل سے مراد جو اپنے مالک کو نہ پہچان سکے. فلما رأوه عارضا، کافی زمانہ گزرا ان کے ہاں بارش نہیں ہوئی، قحط سالی کا زمانہ رہا، اچانک بادل نظر آئے. فلما رأوه، تو جب انہوں نے دیکھا اس کو عارضا، بادل کی شکل میں، کس کو دیکھا؟ عذاب کو دیکھا، ہو کا مرجع عذاب، عارضا چوڑا بادل، مستقبل اودیتہم، جو ان کی وادیوں کی طرف رخ کرنے والا تھا. قالوا هذا عارض ممطرنا، کہنے لگے یہ تو بادل ہے، ممطرنا، جو ہم پر برسے گا. لیکن وہ بادل نہیں برسا، بل ہوا ما استعجلتم به، بلکہ یہ وہ چیز ہے، ما استعجلتم، جس کو تم نے جلدی مانگا تھا، بھی جس کے بارے میں تم جلدی کرتے تھے، یہ تو وہ عذاب ہے. ریحن، یہ ایک جھکڑ ہے، یہ ایک آندھی ہے، فیہا عذاب علیم، جس میں دردناک عذاب ہے. اللہ اکبر، کیسا عذاب؟ تدمر کل شیئن، اکھاڑتا تھا وہ ہر چیز کو، بھی امر ربیہا، اپنے رب کے حکم سے. فاصبحوا لا یرا الا مساکنہم، تو وہ ایسے ہو گئے کہ نہیں دکھائی دیتے تھے سوائے ان کے کھنڈرات کے. آ رہا ہے سورہ الحاقہ میں کہ سات راتیں، سبع سمانیت، یہاں سات راتیں اور آٹھ دن ان پر یہ ہوا مسلط رہی، یہاں تک کہ انسانوں کے نام کی کوئی چیز نہیں بچی. اور کس طرح اس ہوا نے ان کو توڑا، آدمی مر جاتا تھا، ہوا پھر اٹھاتی تھی، پھر لے کے پٹکتی تھی دوسری جگہ، جس سے آدمی کے دو ٹکڑے، پھر کئی ٹکڑے. مزقناہم کل ممزق، ہم نے ان کو توڑ توڑ کے رکھ دیا. کذالک نجزی القوم المجرمین، یہ صرف قوم عاد کو نہیں سنایا جا رہا ہے، آج کے مجرموں، اسی طرح ہم مجرموں کو سزا دیتے ہیں. اللہ اکبر، آدمی جب قرآن پڑھے کیا سمجھے وہ، اسی طرح مجرموں کو سزا دیتے ہیں. یہی تبصرے مت کرتے رہو، اس قوم پر عذاب آیا تھا. وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ فِي مَا اِمْ مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ، اے مکہ کے مشرکو سنو، وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ، یقیناً ہم نے ان کو طاقت دی تھی، فی ما، ان چیزوں میں، اِمْ مَكَّنَّاكُمْ فِيهِ، جن چیزوں میں ہم نے تم کو طاقت نہیں دی ہے، ان نافیہ، ایسی طاقت تھی کہ جو تمہارے پاس ہے. چنانچہ صحت ان کو زیادہ، ساٹھ ساٹھ جوان کے گز کے ان کے جوان ہوتے تھے. تاریخ میں لکھا کہ کسی درخت کو گرانے کی ان کو ضرورت نہیں تھی، بڑے بڑے دیار کے تم ایسے اکھاڑ لیتے تھے، بس اوپر ہاتھ سے پکڑ، جس طرح ہم گھاس اکھاڑتے ہیں. ساٹھ ساٹھ گز کے، ریت کے تودوں میں پھنسی ہوئی ایک کھوپڑی ملی ہے انسان کی، نیٹ پر ہے، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، میں نے دیکھا، پانچ فٹ کا فیتا اس کھوپڑی کے گرد گھوم جاتا ہے. اور ایک آدمی کو دکھایا گیا جو اس کی آنکھ میں سے بیلچے سے مٹی نکال رہا ہے. کیا انسان تھے وہ، اے مکہ والو، اس طاقت کے مالک تھے وہ لوگ، اور کیا ان کی حکومت تھی، لیکن ہوا کو ذرا ڈھیلا کر دیا، ایک تھپڑ برداشت نہیں کر سکے ہوا کا بھی. وہ کذالک نجزی القوم المجرمین، ہم اسی طرح مجرموں کو سزا دیتے ہیں. ولقد جعلنا لهم، ولقد مکناہم، یقیناً ہم نے ان کو طاقت دی تھی، فیما، ان چیزوں میں، ام مکناکم، ہم نے طاقت نہیں تم کو دی، فی ہی، ان بات چیزوں میں. وجعلنا لهم، اور ہم نے بنایا تھا ان کے لیے بھی، سمعا و ابصارن، کان بھی دیے تھے، ابصارن، آنکھیں بھی دی تھیں، و افئدہ، اور سمجھنے کی طاقت بھی دی تھی. فما اغنا عنہم، مگر کام نہیں آیا ان کے، سمعہم، ان کے کان بھی، ولا ابصارہم، اور نہیں کام آئے ان کی آنکھیں بھی، ولا افئدتہم، اور نہیں کام آئے ان کے دل بھی، سوچنے کی طاقت بھی کچھ کام نہیں آئی، من شیء، کچھ بھی کام نہیں آئی. کیوں؟ اذ کانوا یجحدون بآیات اللہ، جبکہ وہ اللہ کی آیتوں کو انکار کرتے تھے، اس کو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے، ان کو نہیں مانتے تھے. ایک بات بتا دی قرآن پاک نے کہ جب اللہ کی آیتوں کا انسان انکار کرتا ہے، پھر کان بھی کام نہیں آتے، آنکھیں بھی کام نہیں آتی، دل و دماغ بھی کام نہیں آتے، دیکھتے دیکھتے انسان گند کھاتا جاتا ہے،
بدبو والی گندی چیزیں کھا جاتا ہے مگر اس کو احساس ہی نہیں ہوتا ہے میں کیا کر رہا ہوں. وحاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون, اور گھیرے میں لے لیا اس چیز نے, اس عذاب نے, ما کانوا بہ یستہزئون, جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. اللہ اکبر, اس چیز نے گھیر لیا ان کو, بہم ان کو گھیر لیا. اے مکہ والو اور سنو, ولقد اہلکنا ما حولکم, یقیناً ہم ہلاک کر چکے ما ان بستیوں کو, حولکم جو تمہارے ارد گرد ہیں, من القرا بستیوں میں سے, وصرفنا الآیات, اور ہم نے گھما پھرا کر کے بیان کیا نشانیوں کو, لعلہم یرجعون, تاکہ یہ باز آئیں, واپس آئیں. اس دور کے لوگوں کو بھی سمجھایا گیا مختلف طریقے سے, باز آ جاؤ باز آ جاؤ, وہ نہیں باز آئے. اہلکنا, ہم نے ان کو ہلاک کر دیا, اب تمہاری باری ہے. اور ایک زبردست بات جس کا میں نے پیچھے بھی حوالہ دیا کئی جگہ, وہ کیا, جب بھی کسی قوم پر عذاب آیا, لوگ کیوں نہیں اس بات کو سوچتے ہیں کہ وہ بھی باطل معبودوں کو مانتے تھے, وہ بھی کسی کی پرستش کرتے تھے اور تم سے زیادہ خدا رکھتے تھے وہ, مگر جب عذاب آیا ان میں سے کسی نے ان کو کچھ بچایا؟ دیکھیے, نام کے مسلمانوں پر پریشانی آئے تو ہم کہہ سکتے ہیں یہ اعمال کی سزا ہے, چونکہ بے شک ہمارے اعمال نہیں ہیں جیسے ہونے چاہیے تھے, لیکن جو غیر اللہ کے آگے جھکا ہوا ہے اس پر جب حالات آ رہے ہیں اس سے پوچھا جا رہا ہے تجھ پر کیوں آئے, تو خدا کو مانتا ہی نہیں تھا, اس سے پتا چلا جس کو تو مان رہا ہے وہ نہیں ہے. فلولا نصرہم, کیوں نہیں مدد کی ان کی, الذین, ان ہستیوں نے, اتخذوا من دون اللہ, جو بنائی تھی انہوں نے اللہ کے علاوہ, آلیہتن, خدا بنا لیے تھے, بیچ میں مفعول لہو, قربانن, قربت حاصل کرنے کے لیے, یعنی براہ راست اللہ نہیں مانا تھا, کیا کہتے تھے کہ ہاؤلائی شفاؤنا عند اللہ, ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, سب کے پاس تھے, بل ضلوا عنہم, بلکہ جب ان پر عذاب آیا تو وہ ان سے گم ہو گئے, وذالک افکہم, اور یہ ان کا جھوٹ تھا, وما کانوا یفترون, اور وہ جھوٹی باتیں تھیں جو وہ گھڑتے تھے. اور سنو, وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ, تم کہتے ہو اس قرآن کو کون مانے گا, اس کو انسان تو انسان, اس کو جنات بھی مانے گی. اور اکثر حضرات نے یہی کہا کہ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھاتے سمجھاتے 10 سال گزر گئے, 7ویں سال میں آپ کو شیب ابی طالب میں بند کیا گیا, 3 سال کے بعد آپ نکلے شیب ابی طالب سے 10 نبوی میں, اور جیسے باہر آئے تو عجیب حادثہ پیش آیا, پہلے حضرت خدیجہ الکبریٰ کا انتقال ہوا اور اس کے 5 دن بعد ابو طالب کا, یا 5 دن پہلے ابو طالب کا اور ان کے بعد حضرت خدیجہ الکبریٰ کا انتقال ہوا. حضرت خدیجہ کا انتقال اتنا بڑا حادثہ کہ اس سے پہلے اتنے بڑے بڑے حادثے پیش آئے اور بعد میں بھی آئے, لیکن کسی سال کا نام آپ نے غم کا سال نہیں رکھا تھا, اس سال کا نام غم کا سال رکھا. یہاں تک کہ جب ابو طالب کا انتقال ہوا اور ظاہری طور پر جو دیوار کھڑی تھی مکہ کے مشرکین کے سامنے وہ گر گئی, تو آپ کے ذہن میں بات آئی کہ مجھے شاید اس دینی مرکز کو کہیں اور منتقل کرنا پڑے گا, میں طائف جاؤں, شاید وہاں کے بڑے لوگ ایمان قبول کر لیں اور وہ اس کو پناہ دیں, اس دعوت کو, اور وہاں سے پھر دعوت کا کام کروں. پھر طائف میں آپ کے ساتھ کیا پیش آیا, اللہ کیسا دل ٹوٹا ہوا, یہ ٹوٹا ہوا دل لے کر کے آپ واپس آئے, وادی نخلا میں قیام فرمایا اور صبح کی نماز یا تہجد کی نماز جو بھی اس وقت میں آپ پڑھ رہے تھے, وہ نماز آپ پڑھ رہے تھے کہ جنوں کی ایک جماعت نے قرآن پاک سنا, اور آپ کو اس وقت میں نہیں معلوم ہوا, ایک کمزور روایت کے مطابق سب سے پہلے آپ کو اس درخت نے بتایا جس پر یہ بیٹھے ہوئے تھے جنات, یہ 5 یا 7 یا 9 بتائے گئے ہیں مختلف روایت, تو بعض حضرات نے تو اس کے نام بھی بیان کیے لیکن اس کے لیے کوئی مضبوط روایت نہیں ہے. ان کو دعوت نہیں دی گئی, انہوں نے خود بخود قرآن پاک سنا, لیکن اس قرآن کا ان پر اثر کیا ہوا, ایک مرتبہ سن کر اسی لمحے میں ایمان لے آئے. اے بتایا گیا مکہ کے مشرکوں کو, تم کیا سوچتے ہو اس قرآن کو نہیں مانیں گے, وہ طبقہ تیار ہو رہا ہے جو صرف ایک ہی تلاوت سنے گا اور اسی پر سارے کا سارا طبقہ ایمان لے آئے گا. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ, اور یاد کیجئے جب پھیر دیا ہم نے طرف, ہم نے الیکا آپ کی جانب, نفرًا من الجن, جنوں میں سے ایک جماعت کو آپ کی طرف پھیر دیا,
اس سے اشارہ ہو گیا کہ وہ سن نہیں رہے تھے بلکہ اللہ ان کو سننے کی توفیق دے رہا تھا، وہ آئے نہیں تھے بلکہ بھیجے گئے تھے۔ اور یہ کیوں آئے تھے اس کی تھوڑی تفصیل انشاءاللہ سورہ جن میں آئے گی، کیونکہ اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ دونوں ایک ہی موقع کی آیتیں ہیں، واللہ عالم، وہاں تفصیل ہے، یہاں ذرا سی اجمال ہے۔ یستمعون، اور یہ پہلی مرتبہ جنات نے قرآن پاک سنا، اور اس کے بعد انہوں نے آپس میں کیا تبصرہ کیا، اس کا کچھ تذکرہ سورہ جن میں آئے گا اور کچھ تذکرہ یہاں آئے گا، وہ کس کا، کہ اس کے اثرات ان پر کیا مرتب ہوئے اور انہوں نے ارادے کیا کیے کہ اب ہم اپنی اپنی بستی میں جائیں گے اور اس آواز کو وہاں پہنچائیں گے۔ یہاں صرف اتنا تذکرہ ہے۔ جب یستمعون القرآن، جو وہ غور سے کان لگا کر قرآن سن رہے تھے، فلما حضروہ، تو جب وہ حاضر ہوئے اس کے پاس، قرآن کے پاس یا آپ کے پاس، قالوا انصتوا، انہوں نے آپس میں ایک دوسرے سے کہا چپ ہو جاؤ، قرآن کی جب تلاوت ہو، قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اس میں قرآن پڑھو مت، چپ ہو جاؤ۔ وہ قرآن نہیں پڑھ رہے تھے، وہ تو آپس میں باتیں کر رہے۔ فلما قضیا، لیکن ایک روایت کے مطابق آپس میں ایک دوسرے کو کہنے لگے چپ چپ چپ، یہ چپ ہی کیا بن گیا، شور بن گیا۔ اکثر مسجدوں میں ایسا ہو جاتا ہے، اسی لیے کہا گیا کہ جو جمعہ کی نماز میں کسی کو کہے کہ چپ ہو جا، اس کو جمعہ کا ثواب نہیں ملے گا، اس لیے کہ چپ ہو جا یہ کہنا بھی تو شور ہے، یہ کیوں کر رہا ہے۔ فلما قضیا، جب تلاوت پوری کی گئی، ولوا الی قومہم، وہ واپس مڑے اپنی قوم کی طرف، منذرین، اس حال میں کہ قوم کو آگاہ کرنے والے تھے، قالوا یا قومنا، انہوں نے کہا او ہماری قوم، انا سمعنا کتابا، بے شک ہم نے ایک کتاب سنی، انزل من بعد موسیٰ، جو اتاری گئی موسیٰ علیہ السلام کے بعد، مصدقا لما بین یدیہ، جو تصدیق کرنے والی ہے اس چیز کی جو اس کتاب سے پہلے ہے، مطلب اس کتاب سے پہلے تورات اور انجیل ہے، یہ ایسی کتاب ہے کہ اس کی بھی تصدیق کرتی ہے، یہدی الی الحق، وہ رہنمائی کرتی ہے حق کی جانب، وَإِلَىٰ طَرِيقٍ مستقیم، اور سیدھے راستے کی جانب۔ گویا یہ واپس قوم کے پاس پہنچے اور اپنی قوم کو جا کر دعوت دینے لگے، اور یہاں انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد یہ پہلی کتاب اتری ہے، حالانکہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد تو انجیل اتر چکی ہے۔ بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ شاید تورات کے ماننے والے تھے، تو اس وجہ سے یہودی تھے، اس کی طرف ان کا اشارہ ہے، لیکن سورہ جن کی جو بھی تفصیل سامنے آتی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ یہودی نہیں بلکہ عیسائی تھے۔ پھر کیوں کہہ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد پہلی کتاب ہے؟ اس لیے کہ جو احکام کی کتاب تھی، جس میں بڑی تفصیل سے احکام ہیں، وہ تورات کے بعد قرآن پاک ہے۔ انجیل میں نصیحتیں زیادہ ہیں، احکام وہاں موجود زیادہ نہیں ہیں۔ یا قومنا، اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں، وہ ہماری قوم، عجیبو، بات مان لو، داعی اللہ، اللہ کی طرف بلانے والے کی، وآمنوا به، اور ان پر ایمان لے آؤ، یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تعالیٰ بخش دے گا، تم بخشش فرمائے گا تمہارے گناہوں کی، ویجرکم من عذاب علیم، اور بچائے گا اللہ تعالیٰ تم کو دردناک عذاب سے، تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا اور دردناک عذاب جو آنے والا اس سے تمہیں پناہ دے گا۔ ومن لا یجب داعی اللہ، اور جو اللہ کی طرف بلانے والے کی بات کو نہیں مانے گا، فلیس بمعجز فی الارض، وہ اللہ کو عاجز کرنے والا نہیں زمین میں، مطلب وہ سوچے کہ میں بھاگ کر کے جان بچا لوں گا، زمین میں نہیں، آسمان میں نہیں، کہیں اس کو پناہ نہیں ملے گی۔ وليس له من دونه اولیاء، اور اس کے لیے اللہ کے سوا اولیاء، کوئی حاجت روا، کوئی مشکل کشا، کوئی کام بنانے والے، کوئی مدد کرنے والے نہیں ہوں گے۔ اولئک فی ضلال مبین، ایسے لوگ کھلم کھلا گمراہی میں ہوں گے۔ اولم یرو ان اللہ الذی خلق السماوات والارض، بس یہاں تک جنوں کی بات کی، علی ان یحیی الموتا، کہ وہ کیا کریں، مردوں کو دوبارہ زندہ کر دے، بلا، ہاں ہاں کیوں نہیں، وہ قدرت رکھتا ہے، انہو علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے۔ ویوم یعرض الذین کفروا، اور اس منظر کو یاد کرو جس دن پیش کیا جائے گا ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، علی النار، آگ کے سامنے، پھر کہا جائے گا الیس ھذا بالحق، کیا یہ حق نہیں ہے، دنیا میں تم کہتے تھے جھوٹ ہے، سیٹ گھونسلہ ہے، یوں ہی سناتے رہتے ہیں لوگ، قالوا بلا، وہ کہیں گے ہاں ہاں بالکل سچ ہے، وربنا، ہمارے رب کی قسم، بالکل برحق ہے۔ قال فذوقوا العذاب، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تو چکھو نا عذاب کا مزہ، بما کنتم تکفرون،
اس وجہ سے کہ تم کفر کیا کرتے تھے یا ما مصدریہ تمہارے کفر کرنے کی وجہ سے. فَاسْبِرْ كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ, یہ جنات کے ایمان لانے سے کیا سب نتیجہ نکلا, یہ دین پھیلے گا, یہ دین بڑھے گا, یہ دین چڑھے گا اور اس کو کوئی روک نہیں سکے گا. لیکن جب تک اللہ کی طرف سے اس طرح دروازہ نہ کھل جائے تب تک کیا کرو, فَاسْبِرْ, تو آپ ڈٹ جائیں. كَمَا صَبَرَ أُولُو الْعَزْمِ مِنَ الرُّسُلِ, جیسا کہ ڈٹ گئے تھے اولو العزم پختہ ارادہ والے ہمت والے, من الرسل رسولوں میں سے. یہ پیچھے ہود علیہ السلام کا قصہ گزرا, کیا کہہ رہی تھی قوم مگر کس طرح ڈٹے رہے. ولا تستعجل لهم, اور آپ ان کے لیے جلدی نہ کیجئے. آپ ان کے لیے کیا جلدی کر سکتے تھے, یعنی آپ ان کے لیے بد دعا, گویا یہ بات ہے کہ آپ جیسے اٹھائیں گے ہاتھ اور ان کے لیے بد دعا فرمائیں گے پھر زیادہ دیری نہیں لگے گی, لیکن ابھی ہم ان کو ہلاک نہیں کرنا چاہتے اس لیے آپ جلدی نہ کیجیے. کأنہم یوم یرون ما یوعدون, گویا کہ وہ جس دن دیکھ لیں گے اس کو, ما یوعدون, جس چیز کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے, لم یلبسو, ان کو ایسا لگے گا نہیں ٹھہرے یہ دنیا میں, الا ساعتا من نہار, مگر دن کی ایک گھڑی, بلاغ, دن کی ایک گھڑی پیچھے گزر چکا کئی کئی مرتبہ, کہ جو ان میں بڑے بجھکڑ ہوں گے وہ کیا کہیں گے, دس دن, اور پھر اس سے بڑا بولے گا وہ کیا کہے گا, ایک دن, پھر اس سے بڑے دانشوران قوم اٹھیں گے تو وہ کہیں گے ایک گھڑی رہے تھے یار, بلاغ, آدھا لفظ کہا, پورا پورا پہنچا دینا ہے, یعنی ہذا بلاغ, یہ اللہ کی طرف سے پیغام کو پورا پہنچا دیا گیا, اب جس کا دل چاہے وہ مانے, جس کا دل چاہے نہ مانے. فہل یہلک, تو نہیں ہلاک کیے جائیں گے, الا القوم الفاسقون, مگر وہ لوگ جو فرما برداری سے نکلنے والے ہیں ان کو تیار رہنا چاہیے پھر کس طرح وہ برباد ہوں گے. ان مکی صورتوں کے بعد اچانک اب سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدنی صورت آ رہی ہے, اور اس صورت کے اندر جہاد کا تذکرہ ہے, اور بعض حضرات نے کہا کہ یہ غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی جس میں کوئی جنگ سامنے نہیں تھی مگر ترغیب دی گئی غزوے کی, لیکن اکثر حضرات کا خیال ہے کہ نہیں, یہ غزوہ بدر کے بعد نازل ہوئی ہے. اور حضرت قتادہ رحمہ اللہ تعالی کی ایک روایت ہے کہ بالکل احد کی جنگ کے موقع پر نازل ہوئی ہے. اگر ہم اس بات کو سامنے رکھیں تو اس کے بہت سارے مضامین سمجھنے آسان ہو جائیں گے کہ احد کے بالکل قریب اس دور میں نازل ہوئی ہے. جن حضرات نے کہا غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی ان کے لیے پھر آگے کے مضامین سمجھانا مشکل ہوئے, کیوں, اس میں بار بار منافقوں کا تذکرہ ہے, جبکہ منافقت کا اظہار چھپے ہوئے تھے, مگر اظہار کب سے ہوا, جنگ احد سے نہیں, جنگ بدر کے بعد. جنگ بدر تک جو لوگ منافق بنے ہیں وہ مشرک تھے, ابھی تک پرانے دین پر تھے, جنگ بدر کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ حالات بدل چکے ہیں, اب ہمیں اس پارٹی کو کی مخالفت کرنا مناسب نہیں ہے, ظاہری طور پر کلمہ پڑھو, ان کے ساتھ مل جاؤ, مگر اندر سے دوستی یہودیوں سے بھی رکھو, اس کے بعد دیکھیں گے جو غالب آئے گا ہم اسی کے ساتھ ہو جائیں گے, چڑھتے سورج کے پجاری, یہ پہچان ہے منافقت کی. تو یہ غزوہ بدر کے بعد ہوا, اس لیے غزوہ احد کے لیے جو روایت ہے اور حضرت قتادہ کی روایت ہمارے پاس موجود ہے, مضبوط ہیں, پرانے مفسر ہیں, تابعی قتادہ صحابی نے, تو پھر ہم کہیں گے کہ وہی دور سامنے رکھیے, غزوہ بدر کے بعد کا احد سے بالکل متصل, اس دور میں کیا حالات تھے, ایمان والوں کو کس چیز کی ضرورت تھی, لیکن کوئی چیز سامنے نہیں رکھی گئی کہ اس کے لیے تیاری کرو, بلکہ مطلق طور پر ایمان والوں کو اس دور میں کہا گیا کہ ذہن اور دماغ کو اور جو تم سے بن پاتا ہے اس کے لحاظ سے تیار رہو. اور یہ عجیب صورت ہے, بغیر تمہید کے شروع ہو رہی ہے, ایسے جیسے جلال کے ساتھ, اوپر بات کہا تھا نا, بلاغ, پورا پورا پہنچا دینا ہے, تو جب پہنچا دیا گیا تو اس کے بعد تو دو ہی راستے رہے نا, یہی طریقہ ہے, اسلمو تسلمو, ایمان قبول کر لو محفوظ رہو گے, نہیں ایمان قبول کرتے ہو صلح کر لو, صلح نہیں کرتے ہو اسلامی حکومت کو مان لو, حکومت کو نہیں مانتے صلح کر لو, صلح بھی نہیں کرتے فاتون المیدان, پھر میدان میں اترو. گویا بلاغ کے ساتھ اس کا جوڑ ہے. الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الذین کفروا, وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, وصدوا عن سبیل اللہ,
اور جنہوں نے اللہ کے راستے سے روکا اضل اعمالہم, اللہ نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا. ایک اعمال کو یہ برباد کیا کہ جو ظاہری طور پر نیکیاں شیکیاں کرتے تھے پن شن, ان کا آخرت میں کوئی صلہ ملنے والا نہیں ہے چونکہ ایمان کے بغیر ہیں. اور دوسرا یہ کہ ان کی تمام کوششوں کو اللہ ناکام کر دے گا, ان کی تدبیریں اور ان کی چالیں ان کے کچھ کام نہیں آئیں گی. اس کے مقابلے میں والذین آمنوا, وہ لوگ جو ایمان لائے, وعملوا الصالحات, اور جنہوں نے نیک عمل کیے, وآمنوا بما نزل علی محمد, اور وہ ایمان لائے اس کلام پر اس کتاب پر, نزل علی محمد جو نازل کی گئی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہ اکبر, یہ تاکید کیوں ہے کہ قرآن کے ایک ایک حکم کو ماننے سے ہی ایمان والا بنے گا؟ کیونکہ آمنو بھی ہو گیا, عملوا الصالحات بھی ہو گیا, تو آمنو بما نزل کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ کیونکہ قرآن پاک میں کچھ احکام وہ بھی آئیں گے جو انسان کی طبیعت کے خلاف ہوں گے, مزاج الگ الگ ہوتے ہیں. کچھ صوفی مزاج قسم کے جب ان کو یہ دعوت دی جائے گی جو آگے غزوہ کی دعوت دی گئی, تو ان پر شاک گزر سکتا ہے. وَهُوَ الْحَقُّ مِن رَّبِّهِمْ, اور جو آپ پر نازل ہوا وہی برحق ہے ان کے رب کی طرف سے. ان لوگوں کا کیا حکم ہوا جو ایمان لائے؟ جواب, کفر عنہم سیئاتہم, مٹا چکا اللہ ان کی سیئات کو, ان کی برائیاں مٹ چکی. اور مٹنے کے تین معنی, ایک اعمال نامے سے مٹ گئیں, دوسرے ان بری عادتوں کی جگہ اب ان کو اچھی نئی عادتیں نصیب ہو گئیں, اور تیسرے یہ بھی ممکن ہے جو ہم نے سورہ فرقان کے آخر میں پڑھا کہ ان کی برائیاں اب نیکیوں سے بدلی جائیں گی. وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ, اور جنہوں نے اپنے حال کو اور اللہ نے ان کے حال کو درست کر دیا, وہ جن کو میں نے کہہ دیا وَأَصْلَحَ, اور اللہ نے درست کر دیا, بَالَهُمْ, ان کے حال کو. وہی کل تک گناہوں میں مبتلا تھے لیکن کیسا پلٹا کھایا کہ اب کوئی گناہ کا تصور بھی نہیں کر سکتا. ذَلِكَ بِأَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہ دو الگ الگ فیصلے ہوئے, کافروں کی نیکیوں کا بھی کوئی ثواب, اور جو اس مالک کو مان جائیں تو ان کی برائیوں کا بھی ان کو بدل رہے نا. برائیاں کس سے بدل رہی ہیں؟ نیکیوں سے. کیوں بدل رہی ہیں؟ فرمایا کام دیکھو نا, ذَلِكَ بِأَنَّ الَّذِينَ, یہ اس وجہ سے ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, اتبعوا الباطل, وہ پیچھے چلے جھوٹ کے, وَأَنَّ الَّذِينَ آمَنُوا, اور وہ لوگ جنہوں نے ایمان قبول کیا, اتبعوا الحق من ربهم, وہ اپنے رب کی طرف سے سچ کے پیچھے چلے. کذالک یضرب اللہ للناس امثالہم, اسی طرح اللہ تعالیٰ پیش کرتا ہے لوگوں کے سامنے, امثالہم, ان کی مثالیں پیش کرتا ہے, ان کے حالات سناتا ہے. فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا, یہ ٹیڑی کھیر, کیا جس نے ایمان قبول کیا, نیک اعمال کیے, ساتھ میں کہا اس قرآن کو مان لیا جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے, اس کے کہنے کا مطلب ہی کیا تھا؟ یہ مطلب تھا کہ جو ایمان قبول کرے گا اب اس کو ایمان کے لیے قربانیاں دینی ہیں. کیونکہ بےمان اس چراغ کو گل کرنے کے چکر میں ہمیشہ رہیں گے, تو تم کو اس کو بچانے کے لیے تن من دھن کی بازی لگانی ہے. اس لیے فوراً, فَإِذَا لَقِيتُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا, تو اے ماننے والو جب تمہاری ملاقات ہو جائے, الَّذِينَ كَفَرُوا, ان لوگوں سے جنہوں نے انکار کیا, فَضَرْبَ الرِّقَاب, تو پھر تو گردنوں کا مارنا ہے. مفعول مطلق, فَضْرِبُوا ضَرْبَ الرِّقَاب, مارو گردنوں کا مارنا. اور کب تک ماریں؟ فرمایا جب تک یہ بڑے بڑے فرعون مر جائیں اور عام لوگوں تک دین پہنچنے میں کوئی راستے میں رکاوٹ باقی نہ رہے. حتی اذا اسخنتموہم, یہاں تک کہ جب تم خوب خون ریزی کر چکو, فشدو, تو پھر مضبوط کرو الوثاقہ باندھنے کو, پہلے خوب مار پٹائی کرو تاکہ جو ان کے پیچھے کھڑے ہیں وہ بھی ڈر جائیں. لیکن جب خوب پٹائی کے بعد یہ سرنڈر کر لیں, فشد الوثاق, پھر ہے مضبوطی سے باندھنا. فَإِمَّا مَنًّا بَعْدُ, پھر یا تو احسان جتانا ہے بعدو, اس کے احسان کرنا ہے اس کے بعد, باندھ دو اچھی طرح, باندھ کر کے مدینہ منورہ تک پہنچاؤ, لیکن وہاں جا کر کے احسان کر کے ان کو چھوڑ دو. اس احسان کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ جو بھی ان میں سے کمینگی کی حدوں کو کراس نہیں کر گیا ہے اس کو ایمان نصیب ہو جائے گا, وہ واپس جائے گا, یار مجھ پر کتنا احسان کیا ہے. ہاں جو کچھ زیادہ ہی گر گئے ہیں, اور ان کو ان میں سے بھی اکا دکا وہ تھے جن کو بعد میں پھر اللہ نے توفیق دے دی, وہ پلٹ کر آئیں گے,
ورنہ باقی لوگوں کو احسان کر کے چھوڑو گے تو وہ ایمان قبول کر لیں گے. ایک لمبی لسٹ ہے وہ. فَإِمَّا مَنَّمْ بَعْدُ, تو پھر یا تو احسان کرنا ہے اس کے بعد, وَإِمَّا فِدَاءً, یا فدیہ لینا ہے. دوسرا طریقہ کہ احسان کر کے چھوڑ دو, احسان نہیں کرتے. دوسرا طریقہ کیا ہے؟ اپنے قیدیوں کو ان کے بدلے میں چھڑا لو, ان سے کچھ تاوان جنگ لے کر کے ان کو چھوڑ دو, کچھ جرمانہ لے کر کے چھوڑ دو. حتیٰ تزال حرب اوزارہا, یہ سلسلہ کب تک رکھو؟ انسانوں کو مارنا مقصد نہیں ہے, انسانوں کو فتنہ اور فساد سے بچانا مقصد ہے. حتیٰ تزال حرب, یہاں تک کہ جب ڈال دے جنگ اوزارہا, اپنے بوجھوں کو یعنی اپنے ہتھیاروں کو جنگ ڈال دے. جنگ بوجھوں کو ڈال دے, حالانکہ جنگ نہیں ڈالتی, کون ڈالتے؟ جنگ کرنے والے. یہ مبالغہ ہے, یہاں تک کہ جنگ کا ماحول نہ رہے. ہم تو جنگ کرتے نہیں, جنگ تو وہی کر رہے ہیں, چڑھ چڑھ کے آ رہے ہیں, چڑھ چڑھ کے آ رہے ہیں. تو ظالم کو اس طرح معاف کرنے سے وہ جنگ سے باز نہیں آئے گا. اس کے لیے تو ضرب الرقاب, فشد الوثاق, اس کے بعد اما منم باد و اما فدان حتی تضع الحرب اوزارہا ذالکا. اور بعض نے کہا کہ حتی تضع الحرب, یہ اوپر جڑے گا. کہاں؟ حتی اذا اسخنتموہم فضرب الرقاب حتی تضع الحرب اوزارہا. گردنوں کا مارنا ہے یہاں تک کہ جنگ اپنے ہتھیار ڈال دے, اس کے بعد پھر باندھنا ہے. ذالکا الامر ذالک, یہ حکم تو ہوا. ولو یشاء اللہ لانتصر منہم, اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ان سے خود بدلہ لے لیتا. اہم مسئلہ کہ اللہ تعالیٰ خود ان کو کیوں نہیں سزا دیتا ہے؟ کہاں, اگر میں چاہتا خود سزا دیتا نافرمانوں کو. قوم عاد کو دے دی, قوم سمود کو دے دی, اور کتنی قوموں کو دے دی. لیکن کچھ تمہارا امتحان بھی تو لینا ہے نا. دودھ پینے والے کون مجنو ہیں, خون دینے والے کون ہیں؟ ولا کلی ابلوا بعضکم ببعض, لیکن اللہ نے تم کو یہ حکم دیا. کس لیے؟ یبلوا بعضکم بعض ببعض, تاکہ اللہ تعالیٰ امتحان لے تم میں سے کچھ لوگوں کا, ببعض کچھ لوگوں کے ذریعے. والذین قتلوا فی سبیل اللہ, لیکن اس راستے میں اگر کوئی بیچارہ مر ہی گیا تو پھر اس کو کیا ملا؟ وہ تو چلا ہی گیا دنیا سے. فرمایا گیا نہیں سمجھو, وہ ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گیا. جو اس میدان میں گیا سمجھو وہ گیا نہیں, وہ آیا. والذین قتلوا فی سبیل اللہ, اور وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں قتل کیے جاتے ہیں. فلن یضل اعمالہم, ہرگز اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو ضائع نہیں کرے گا. ایسے آدمی کو جاتے ہوئے افسوس ہوتا ہے کہ میں تو چلا گیا مگر میں نے منزل کو دیکھا نہیں. فرمایا تو جا, جس کام کے لیے تو نے جان دی وہ کام پورا ہو کر رہے گا, اور تیرا عمل ضائع نہیں ہوگا, تجھے اس کا صلہ ملے گا. سیہدیہم, ان قریب اللہ ان کی رہنمائی کرے گا. ویصلح بالہم, اور ان کے حال کو درست کرے گا. ویدخلہم الجنت, اور اللہ ان کو داخل کرے گا ایسی جنت میں. عرفہا لہم, جس کو اللہ نے ان کے لیے پہچانوا دیا ہے. ایک معنی تو یہ کہ یہ جس طرح قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ نے جنت کا تعارف کرا دیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کا تعارف کرایا, اس جنت میں ان کو اللہ پہنچائے گا جس کا دنیا میں اس نے ان سے تعارف کرا دیا ہے. اور دوسرے معنی کہ جب اعمال نامے بٹیں گے, اور جنتیوں کو جنت کا پروانہ اور جہنمیوں کو جہنم کا پروانہ, تو جنتی جا کر کے اتنی بڑی جنت میں اپنی جنت تلاش کہاں کرے, اپنا مقام تلاش کہاں کرے؟ فرمایا ہر بندے کو اپنا مقام مل جائے گا, وہاں تلاش کرنے میں کوئی دشواری. یا ایھا الذین آمنوا, تو اے ایمان والو, ان تنصر اللہ, اگر تم مدد کرو گے اللہ کی, ینصرکم, وہ تمہاری مدد کرے گا. اب قیامت تک کے لیے یہ نظام بنا کہ جو اللہ کے دین کی مدد کرے گا تب اللہ اس کی مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم, اور اللہ تمہارے قدموں کو جمع دے گا. اگر تمہیں گھبراہٹ ہے اللہ دور کرے گا. والذین کفروا فتعس لہم, تو رہے کافر لوگ. تعس لہم, یہ مفعول مطلق ہے, وہ ہلاک کیے گئے ہیں, پورے طور پر ہلاک کرنا, یا ان کے لیے ہلاکت ہے. وہ اضل اعمالہم, اور اللہ نے ان کے اعمال کو ضائع کر دیا, برباد کر دیا. اضل, بھٹکا دیا اللہ نے ان کے اعمال کو. بھٹکانے کے وہی دو معنی, ایک معنی تو ان کی تدبیریں کامیاب نہیں ہوں گی, اور دوسرے معنی کہ جن کاموں کو وہ نیک سمجھ رہے تھے ان کے اوپر بھی ان کو کوئی صلہ ملے گا. کیوں؟ ذالک بانہم کرہوا ما انزل اللہ, اس لیے کہ یہ وہ طبقہ ہے. ذالک بانہم,
اس لیے کہ انہوں نے کریہو ناپسند کیا ما انزل اللہ اس چیز کو جو اللہ نے نازل کی فاحبط اعمالہم تو اللہ نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا. افلم یسیروا فی الارض اور یہ صرف انہی کے ساتھ نہیں ہو رہا ہے, دنیا میں گھومو پھرو چراغ لے کے تلاش کرو دیکھو دنیا کے فرعونوں کا کیا حال ہوا. افلم یسیروا تو کیا وہ چلے پھرے نہیں فی الارض زمین میں, فینظروا اگر وہ چلتے پھرتے تو وہ دیکھتے کیف کان عاقبہ کیسا انجام تھا الذین من قبلہم ان لوگوں کا جو ان سے ان پر کیا ہوا, دمر اللہ علیہم ہلاکت ڈال دی اللہ تعالیٰ نے علیہم ان پر تہس نہس کر دیا ان کو مٹا ڈالا اللہ نے ان کو. وللکافرین امثالھا اور کافروں کے لیے اسی جیسی مثالیں ہیں, یہی ان کی تباہی پچھلی قوموں کی ان کو بھی مل کر رہے گی. کیوں پچھلی صورت میں بتایا گیا تھا کہ جب کافروں پر عذاب آیا کوئی ان کو عذاب سے بچا نہیں سکا, اس سے پتہ چلا کہ ان کا کوئی مالک جس کو وہ سمجھے ہوئے تھے مالک وہ ان کے مالک تھے نہیں. اس صورت میں فرمایا اللہ تعالیٰ ہر دور میں ایمان والوں کو کامیاب کرتا ہے. کیوں ذالک بان اللہ مولا الذین آمنوا اس لیے کہ اللہ ہمارا مولا ہے, اس لیے کہ ذالک بان اللہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ مولا مولا ہے, کام بنانے والا ہے, کارساز ہے, دوست ہے. الذین آمنوا ان لوگوں کا جو ایمان لائے, وان الکافرین لا مولا لہم اور کافر لا مولا لہم ان کے لیے کوئی مولا نہیں ہے. اسی آیت سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو سفیان کو جواب دیا تھا, یاد ہے کہاں غزوہ احد میں جب جنگ ختم ہو گئی تو اس نے پہاڑ پر چڑھ کر کے کچھ نعرے لگائے تھے, ان میں ایک نعرہ یہ تھا اولو حبل حبل کی جے جیت گئے ہم, اور پھر اس نے کہا لنا عزا ولا عزا لکم مسلمانوں ہمارے پاس عزا ہے بت کا نام تھا, تمہارے پاس کوئی عزا شزا کہنا کیا چاہتا تھا, اگر تم بھی کسی عزا کی پوجا کرتے تو شاید آج وہ تمہاری مدد کر دیتا الیاذ باللہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جواب دیا, اس کے جواب میں اولو حبل کا اللہ اجل و اکبر اور اس نے کہا لنا عزا تو جواب دیا تھا اللہ مولانا ولا مولا لکم اللہ مولانا ولا مولا لکم اللہ ہمارا کارساز ہے تمہارا کوئی کارساز نہیں ہے. وان الکافرین لا مولا لہم اور نافرمان لا منکر لا مولا لہم ان کے لیے کوئی آقا کوئی مولا کوئی کام بنانے والا کوئی حاجت روا کوئی مشکل کشا کوئی مددگار نہیں ہے. ان اللہ یدخل الذین آمنوا وعملوا الصالحات بے شک وہ لوگ بے شک اللہ تعالیٰ یدخلو داخل کرتا ہے الذین آمنوا ان لوگوں کو جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور جنہوں نے نیک اعمال کیے داخل کرے گا جنات ایسے باغوں میں تجری من تحتها الانہار جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں. والذین کفروا یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام والنار مثوا لهم اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یتمتعون وہ زندگی کے مزے مار رہے ہیں, ویاکلون اور وہ کھا رہے ہیں کما تاکل الانعام جس طرح کے چوپائے کھاتے ہیں, والنار مثوا لهم اور آگ ان کا ٹھکانہ ہے. اللہ ایمان والوں کا مولا ہے تو اشکال ہوا ایمان والے تو دھکے کھا رہے ہیں اور بے ایمان تو مزے مار رہے ہیں. مزے مار رہے ہیں یہ تو اسی طرح ہے کوئی کہے جناب دیکھیے ہاتھی ایک جانور ہے اور اس کو ایک ٹائم میں 20 کلو خوراک ملتی ہے اور مجھے ایک پاؤ دے رہے ہو آپ, کچھ تو شرم کرو. ارے وہ جانوروں کا کام ہے کھانا, وہ کھا رہے ہیں جس طرح جانور کھا رہے ہیں اور جانور کھلائے جاتے ہیں کس لیے, تاکہ موٹے ہوں تو بقرا عید میں ذبح کیے جائیں, ان کو موٹا کیا جا رہا ہے جہنم میں ڈالنے کے لیے. اور جس طرح جانوروں کے کھانے کا کوئی مقصد نہیں اسی طرح ان کے کھانے کا بھی کوئی مقصد نہیں ہے. اور بعض حضرات نے کہا کہ آگے بڑھ جاؤ, جس طرح جانوروں کے کھانے کا طریقہ ہے ان کے کھانے کا طریقہ بھی, مثلا جانور کوئی حلال اور حرام کا خیال کرتے, کوئی پڑوسی کا رشتہ دار کا حق نہ کھا لیں اس کا خیال کرتے, ان کو بھی اس کا کوئی حق معلوم نہیں ہے. اور جانوروں کے کھانے کا جو طریقہ ہے چلتے رہو پھرتے رہو پیشاب بھی کرتے رہو کھاتے بھی رہو, ان کا بھی یہی طریقہ ہے.
چلتے پھرتے کھڑے کھڑے کھا رہے ہیں. معلوم ہوا انسان کے کھانے کا طریقہ ذرا الگ ہونا چاہیے نا. جی ہاں, آج اصلی شکل میں آئے لوگ سامنے کہ جانور کیسے کھاتے ہیں, چلتے رہتے ہیں. گاؤں والے تو سوچ بھی نہیں سکتے کہ اچھا ایسا دور بھی آ گیا ہے. جی ہاں, ہمارے شہر میں لوگ چلتے چلتے کھاتے ہیں. بس شادی میں سٹال لگ جاتا ہے, خود ہی بس پلیٹ لو, خود ہی نکالو, خود ہی کھاؤ. لیکن معلوم ہو یہ فطرت کے مطابق نہیں ہے. والذین کفروا, اور وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا اپنے مالک کا, یتمتعون, وہ زندگی کے مزے مار رہے ہیں, ویاکلون کما تاکل الانعام, اور وہ کھا رہے ہیں جس طرح چوپائے کھاتے ہیں, والنار مثوا لهم, اور آگ ان کا ٹھکانہ ہے. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ هِيَ أَشَدُّ قُوَّةً مِّن قَرْيَتِكَ الَّتِي أَخْرَجَتْكَ أَهْلَكْنَاهُمْ. یہ وہ آیت ہے جس کی وجہ سے لوگ کہتے ہیں کہ یہ سورت بالکل ہجرت کے بعد نازل ہوئی ہے اور غزوہ بدر سے پہلے نازل ہوئی ہے, چونکہ اس میں ہجرت کا تذکرہ ہے. ضروری نہیں ہے. وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ, اور کتنی ہی بستیاں ہیں, هِيَ أَشَدُّ, وہ زیادہ سخت تھیں, قُوَّةً, طاقت کے اعتبار سے, من قریتی کا, آپ کی اس بستی سے, اللتی اخرجت کا, جس بستی نے آپ کو نکالا. بستی نے نہیں نکالا, بستی کے رہنے والوں نے نکلنے پر مجبور کیا مکہ والوں نے. اہلکناہم, ہم نے ان بستی والوں کو ہلاک کر دیا, ایک بھی بچا ہوا نہیں ہے. تو وہ بڑے طاقتور تھے, جب وہ نہیں رہے یہ کیا رہیں گے. فلا ناصر لہم, اور کمال یہ ہے کہ جب ہماری طرف سے عذاب آیا, فلا ناصر لہم, ان کے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں تھا. ان کے جب کل نمبر آئے گا ان کا بھی کوئی مدد کرنے والا نہیں ہوگا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ رحمت للعالمین ہیں, پچھلی بستیاں کیسے ہلاک ہوئیں, حضرت لوط علیہ السلام کو فرشتوں نے آ کر کے فرمایا آپ نکلیے جلدی جلدی بستی سے, ان کو ہم نے ہلاک کرنا ہے. پوری بستی میں ایک بھی نافرمان نہیں بچا, اوپر اٹھایا نیچے پٹخا, سمندر بن گیا. حضرت ہود علیہ السلام کو بھی فرمایا آپ نکلیے پیچھے, بستی سب ختم. صالح علیہ السلام کو فرمایا آپ نکلیے پیچھے, بستی کا نام و نشان مٹ گیا. لیکن آپ چونکہ رحمت للعالمین ہیں, آپ کے لیے کیا آیا, تھوڑے جو زیادہ ہی سخت ہو گئے تھے ان کو تو کہا چلو ان کی ولٹی بنا بھیج دو آگے, لیکن جو زیادہ سخت نہیں تھے, تھوڑے بھی نرم تھے, آہستہ آہستہ جڑتے چلے گئے, جڑتے چلے گئے, جڑتے چلے گئے. یہاں تک کہ جب آپ مکہ تشریف لے گئے تو وہ تباہی اور ہلاکت کا منظر سامنے نہیں آیا. تھوڑا سا مقابلہ کیا مسفلہ کی طرف سے حضرت خالد ابن ولید کا, کس نے, اکرمہ نے, سہیل بن عمر نے, ان حضرات نے تھوڑا سا مقابلہ کیا. وہاں چند ایک لوگ مارے گئے, ورنہ کہیں کسی کو وہ تباہی, وہ بربادی قوم عاد اور ثمود جیسی ان پر نہیں آئی. یہ آپ کی رحمت کا ان کو بھی حصہ ملا. افمن کان علی بینۃ من ربی, ایسا کیوں فیصلہ ہوتا ہے؟ فرمایا لوگ دو طرح کے ہیں نا. افمن کان, تو کیا وہ آدمی جو ہو, علی بینۃ من ربی, اپنے رب کی طرف سے ایک زبردست دلیل کے اوپر, ثبوت پر ہو, اس کے پاس ایک ثبوت موجود ہے کہ میں سچے دین پر ہوں. کمن زینا, کیا ہو سکتا ہے وہ اس آدمی کی طرح, زینا لہ سوء عملہ, جس کے لیے اس کے عمل کی برائیوں کو خوبصورت بنایا گیا. اور کس نے خوبصورت بنایا؟ شیطان نے. اب سارے گندے کام اس کو کیسے لگ رہے ہیں جیسا کہ اچھے. وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ, اور وہ سب پیچھے پڑ گئے, پیروی کی انہوں نے أهواءهم, اپنی خواہشات کی, خواہش کو خدا بنا رکھا ہے. ہائے ہائے, برابر ہو سکتے ہیں؟ ان کے لیے جہنم ہے اور ایمان والوں کے لیے جنت ہے. کیسی ہے جنت؟ اف مثل الجنت التي وعد المتقون, اس جنت کا حال, التي وعد المتقون, جس کا وعدہ کیا گیا ہے پرہیزگاروں کے لیے. کیسی ہے وہ جنت؟ فیہا انہار من ماء غیر آسن, فیہا انہار, اس جنت کے اندر نہریں ہیں, من ماء, ایسے پانی کی, غیر آسن, جو کبھی باسی نہیں ہوگا. یہ باسی اردو کا لفظ ہے, ہم لوگ سمجھتے نہیں. یہ جو رات کا کھانا ہوتا ہے نا, تھوڑا پرانا ہو جاتا ہے, خراب نہیں ہوتا ہے. ہم اس کو کہتے ہیں جموں والے بیا ہو جانا. اب آپ کیا کہتے ہیں, آپ اپنا بھی سمجھیں. جنت کی نہروں کا پانی کبھی باسی نہیں ہوگا. اچھا, یہ باسی کیسے آپ سمجھیں گے؟ یہ تو میدان علاقے کے لوگ سمجھ ہی نہیں سکتے.
یہ آپ سمجھیں گے کیوں؟ آپ ویری ناگ کے چشمے سے پانی پیجئے، آپ ککر ناگ کے چشمے سے پانی پیجئے، اور اس کے بعد 4 کلومیٹر نیچے جا کر پانی پیجئے، وہی پانی جا رہا نیچے، دونوں ایک جیسے ہوں گے. ذائقے میں کیوں فرق آ گیا؟ وہ جو نیچے گیا وہ کیا ہو گیا؟ باسی ہو گیا، اور وہ جو چشمے سے نکل رہا وہ کیسا ہے؟ تازہ. اس کی مٹھاس، اس کا مزہ نیچے والے میں ہے. اور ککڑ ناگ تو نام ہی بیچارے کا ککڑ ہے، جنت تو جنت ہے. ککڑ سمجھے نا، وہ ہمارا ککڑ ہی نہیں مرغا. وانہار من لبن لم یتغیر طعمہ، اور وہاں کی نہریں ہیں، من لبن دودھ کی نہریں، کئی کئی نہریں، لم یتغیر طعمہ، جس کا مزہ کبھی بدلتا نہیں ہے. گاؤں والے وہ جانور کا دودھ، بھینس کا دودھ خاص طور سے نا، براہ راست اس کی منہ میں دھار مار دیتے ہیں. سب کو تجربہ ہے جہاں جہاں بھی ہے بھینسوں، شہر والوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ایسا بھی ہوتا ہے. لیکن سچ بات یہ ہے کہ وہ جو دھار کا مزہ ہے، اس کے بعد کشمش بھی ڈال دو، منقہ بھی ڈالو، پتہ نہیں کیا کیا ڈالو، وہ مزہ آ سکتا ہے؟ وہ گاؤں والوں سے پوچھو، وہ دھار کا، اس کی طاقت آ ہی نہیں سکتی کبھی. یوں آپ 1 کلو دودھ پیئیں اور دھار آپ خالی ایک چھٹانکی لے لیں روزانہ، دیکھو اس کا کیا مزہ ہے. یہ جو لم یتغیر طعمہ، جس طرح دودھ تھن میں سے نکلتا ہے، جو اس کا مزہ ہے، وہاں نہر میں بہ رہا ہے مگر اس میں کوئی بدلاؤ نہیں ہوگا. اور حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جنت کا جو دودھ ہے، یہ بھینس کے تھنوں میں سے نکلے گا ہی نہیں، چونکہ تھن چاہے کتنا بھی صاف شفاف ہے، مگر جب آدمی وہ سوچتا ہے نا کہ کس گوبر میں بھینس بیٹھتی ہے، تو پھر کہتا ہے یار رہنے دو، میں ڈبے کا ہی پی لوں گا. اور جب یہ پتا چلے کہ آیا کہاں سے ہے، وہاں پیشاب بھی تھا، وہاں گوبر بھی تھا، فرمایا نہیں، یہ مشک کے پہاڑ میں سے دودھ نکالے گا اللہ، یہ بھینس کے تھن سے نہیں نکلے گا. روایت موجود ہے، کنز الاموال میں ہے، اور اس میں مولانا خالد سیف اللہ صاحب نے اپنی تفسیر میں یہ تمام روایتیں اکٹھی کی ہیں. ویسے تو قرطبی میں علماء کو دیکھنا چاہیے، وہاں ساری روایتیں. وانہار من خمر لذت للشاربین، یہ ہے جنت، وہاں کی شراب کی نہریں. انہار من خمر، شراب کی نہریں، مگر یہ جنت کی شراب ہے، جس کے پیچھے 3 اوصاف بیان ہوئے. بیضاء، کیسی ہے وہ؟ سفید. دوسری صفت کیا بیان ہوئی؟ لا یصدعون عنہا، اس کی وجہ سے بخاری کے مطابق پیٹ میں درد نہیں ہوگا، اور باقی سب کیا کہتے ہیں؟ سر میں درد نہیں ہوگا، بولیے دونوں نہیں ہوگا. اور ولا ہم عنہا ینزفون، اور اس کو پی کر کے لوگ بک بک بھی نہیں کریں گے. یہ جنت کی شراب ہے، مگر ہے کیسی؟ لذت للشاربین، پینے والوں کو مزہ دینے والی ہے. اور یہ بھی کہاں سے نکلی؟ مشک کے. اچھا، مشک بھی یہ اردو والی مشک ہے بھائی، ہمارے نا، ہم جس ماحول میں، ہمارے یہاں جتنی آس پاس کی زبانیں ہیں، ہم کہتے ہیں بڑی جو بری سے بری بدبو ہو نا، اس کو مشک کہتے ہیں. حالانکہ مشک کہتے ہیں دنیا کی سب سے اونچی کوالٹی کی خوشبو کو، جو ہرن کے نافے سے نکلتی ہے. مشک آہو چیز ہے کیا؟ ایک لہو کی بوند ہے، مشک بن جاتی ہے ہو کہ نافے آہو میں بند. اقبال نے کہا مشک آہو چیز ہے، وہ مشک ہوتی ہے، لیکن ہم کہتے ہیں بدبو کو. لیکن پھر بھی چونکہ ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہماری مشترک زبان اردو ہی ہے، تو ہم کو اسی میں ترجمہ کرنا ہے. تو مگر سمجھیں کہ یہ وہ بدبو والی مشک نہیں، یہ مشک آہو، اور یہ ہرن کی خوشبو، اور جو جنت کے پہاڑ کی خوشبو ہے، وہ برابر ہو سکتی ہے؟ کیا بات ہے جی، یہ اس مشک کے پہاڑ سے نکلی ہوئی شراب ہے. وانہار من عسل مصفا، اور اس جنت میں انہار و نہریں ہیں، من عسل، شہد کی، مگر شہد بھی کون سا؟ مصفا، صاف کیا ہوا. دیکھیے شہد میں پہلی صفائی ہوتی ہے، وہ جو مشین سے آج کل صاف کرتے ہیں، اس سے پنکھ نکل جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد ذرا موٹے کپڑے میں صاف کیجئے تو دیکھیے کہ اس میں اس کی ٹانگیں اور کیا کیا گند پڑا ہوا ہے. لیکن پھر باریک کپڑے میں صاف کیجئے آپ، تو دیکھیے وہ جو مکھی کا ڈنک تھا نا، جس کو ہم کیا بولتے ہیں، کانٹا، وہ اس میں موجود رہتا ہے، وہ تو بالکل ذرا سا ہوتا ہے، خوردبین سے دیکھا جا سکتا ہے. کبھی وہ ڈنک مارتی ہے تو نکالتے ہیں لوگ، وہ تو سب اسی میں پڑے رہتے ہیں، وہ کہاں نکلتے ہیں؟ نہیں، یہ جنت کی شہد ہے، اس میں مکھی کے ڈنک کو بھی مصفا، جنت کی مشینوں نے اس کو فلٹر کیا ہے، اس میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا.
ولہم فیہا من کل الثمرات. یہ ساری نہریں تو ہیں, اس کے ساتھ ساتھ میں ان کے لیے ہر قسم کے میوے ہیں. وَمَغْفِرَةٌ مِّن رَبِّهِمْ, اور ان کے رب کی طرف سے. دیکھ لیے ترتیب کیا رہی, سب سے آخری نعمت کون سی بیان ہوئی؟ بخشش. سمجھ گئے نا, میزبان ناراض ہو اور کھانے ہر قسم کے مل جائیں تو آدمی کو کوئی مزہ نہیں آتا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے میزبان راضی ہے. اوہو, ارضا لکم فلن اسخط ابدا, میں تم سے راضی ہو گیا, اب کبھی ناراض ہوں گا ہی نہیں. اللہ اکبر. حتی اذا خرج کمن ہوا خالدن, کیا یہ آدمی برابر ہو سکتا ہے اس کے؟ خالدن فی النار, جو ہمیشہ آگ میں رہے گا. وسقو, اور پلایا جائے گا ان کو. ما ان حمیما, ابلتا ہوا پانی. فقطع امعاءہم, تو ٹکڑے ٹکڑے کر دے گا وہ امعاءہم, ان کی آنتوں کو. ومنہم من یستمع الیک, اور ان میں سے کافروں میں سے کچھ ہیں جو آپ کی طرف کان لگاتے ہیں, مگر یہ دوسرے کافر ہیں. کون سے؟ دوغلے کافر, جو زبان سے کیا کہتے تھے ہم ایمان لائے مگر دل میں ایمان اترا نہیں تھا. ان کی پہچان کیا تھی؟ یہ مجلس سے نبوی میں بیٹھ کر بھی ان کا دھیان حضور کی طرف نہیں ہوتا تھا. ایک بات ذہن میں آئی, عرض کر رہا ہوں, بہت تفسیریں کی لوگوں نے کہ مجلس میں بیٹھتے تھے یہ منافق تو کیا کرتے تھے. حتی اذا خرجوا من عندک, یہاں تک کہ جب آپ کے پاس سے نکلتے تھے. قالوا للذین اوت العلم, کہتے تھے ان لوگوں سے جو جن کو علم دیا گیا, بڑے صحابہ, ان سے کیا کہتے, ماذا قال آنفا, اس نے ابھی ابھی کیا کہا تھا؟ اس نے سے مراد ان کی کیا ہے؟ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اس کی بہت تفسیر کی کہ ایسا کیوں کہہ رہے تھے. وہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ ہم نے اس کی بات کو غور سے نہیں سنا. بعض کہتے ہیں کہ یہ کہنا چاہتے تھے کہ مذاق اڑا رہے تھے, کیا کہہ رہا تھا ہم نے تو سنا نہیں. بتائیں الیعوذ باللہ, میں کہتا ہوں اس سے آگے بڑھیں آپ. جب کوئی اللہ کے حبیب تشریف لائیں, آئے ہائے, آج آپ ہمارا ایمان صحابہ کے ایمان سے 10 لاکھ گنا تقسیم کرو تو 10ویں لاکھ کا ایک ذرہ بھی نہیں بنے گا. آج بھی اگر حبیب کبریا ہم چشم تصور سے دیکھیں, آپ تشریف لے آئیں تو کسی کو گھر یاد آئے گا؟ کسی کو ادھر ادھر دھیان جائے گا؟ یہ وہ بدبخت پارٹی ہے کہ جو حضور کی مجلس میں بیٹھ کر بھی ان کا دھیان وہاں نہیں ہے, ادھر ادھر سوچ رہے ہیں. باہر نکلے, جی ابھی بھی کیا کہہ رہے تھے, بھائی تو کہاں تھا؟ کہتے کان تو ادھر میں نے لگائے تھے مگر دھیان میرا کہیں اور تھا. یستمعون, کان لگائے تھے مگر دھیان کہیں اور تھا, میں نہیں سننا چاہتا ہوں ان کی بات. یہ ہے منافقت, اللہ بچائے. اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم, یہ وہ طبقہ ہے جس کے دلوں پر اللہ نے مہر لگا دی. واتبعوا اہواءہم, اور یہ پیچھے چل پڑے اپنی خواہشوں کے. اوپر کافروں کا تذکرہ تھا, وہ بھی اپنی خواہشوں کے پیچھے چلے, ادھر یہ کلمہ پڑھنے والے کافر, یہ بھی اپنی خواہشوں پر چلے. والذین اہتدوا زادہم ہدا, اور جو آدمی ہدایت کو قبول کرتا ہے, زادہم, اللہ اس کو اور زیادہ کر دیتا ہے ہدن ہدایت میں. وآتاہم تقواہم, اور اللہ ان کو پھر ان کا تقویٰ عطا کرتا ہے. پہلا کام ہے ایمان قبول کریں, پھر اللہ سے بھیک مانگے تو اللہ اور ہدایت دیتا ہے, اور پھر اور بھیک مانگے تو اللہ اس سے بڑی نعمت کیا دیتا ہے؟ تقویٰ. فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ, دونوں قسم کے لوگ, وہ جنہوں نے نہیں پڑھا تھا وہ بھی, اور جنہوں نے کلمہ پڑھ کے پھر بھی منافقت, دونوں کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ إِلَّا السَّاعَةَ, سوائے قیامت کے. اَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً, کہ وہ ان کے پاس اچانک ہی آ جائے. فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا, اگر یہی چاہتے ہو کہ قیامت آئے گی پھر ایمان لائیں گے تو یقیناً قیامت کی شرطیں آ چکی ہیں. اشراط, یہ کیا ہے؟ قیامت کی علامتیں, اور قیامت کی علامتوں میں سے کیا علامت آ چکی ہے؟ چونکہ قیامت منتظر تھی اس بات کی کہ جب تک آخری نبی نہیں آئیں گے تب تک قیامت نہیں آئے گی. اب آخری نبی آ چکے ہیں, آپ نے فرمایا بس میں آیا اور اب قیامت آئی. میرے اور قیامت کے بیچ میں کوئی تیسرا نبی, دجال ہو سکتے ہیں مگر نبی کوئی نہیں ہو سکتا. فانا لہم اذا جاءت ذکراہم, کیسے ہوگا ان کے لیے, کیسے ہوگا نصیحت حاصل کرنا. اذا جاءتہم, جب آ جائے گی ان کے پاس, ذکراہم, ان کی نصیحت. یہ تو ان کا حال ہے, ہمیں کیا کرنا ہے؟ فاعلم انہ لا الہ الا اللہ, آپ جان لیجئے اس بات کو کہ نہیں ہے کوئی عبادت کے لائق, کوئی پوجا کے لائق نہیں, عبادت کے لائق نہیں, الا اللہ, سوائے اللہ کے. اور وہ کیا کر رہے ہیں ہمیں وہ نہیں دیکھنا, ہمیں اپنے اوپر نظر رکھنی ہے. واستغفر لذنبک, اور آپ اپنی لغزش کے لیے بخشش مانگیے,
وللمؤمنین اور ایمان والوں کے لیے، وللمؤمناتی والمؤمناتی اور ایمان والیوں کی لغزش کے لیے، آپ سے کوئی لغزش ہو سکتی ہے؟ نہ، نبوت سے پہلے بھی معصوم، نبوت کے بعد بھی معصوم، لیکن امت کو ترتیب بتائی جا رہی ہے، یہ نہ دیکھو کہ وہ کیا کر رہے ہیں، تم دیکھو تم کیا کر رہے ہو۔ دیکھیے نا، غزوہ احد میں مسلمان ہارے، وقتی طور پر اس کی توجیہ کی جا سکتی تھی نا کہ خالد ابن ولید بہت بہادر آدمی تھے، انہوں نے یوں حملہ کیا، اور ہم کرتے ہیں آج یہ توجیہ، اس کی توجیہ کی جا سکتی تھی کہ ان کا لشکر بہت بڑا تھا، اس کی توجیہ کی جا سکتی تھی کہ ابو سفیان بہت جہاں دیدہ آدمی تھا، لیکن قرآن نے یہ توجیہ کی نہ۔ قرآن پاک نے کہا تم نے غلطی کی، مسئلہ تمہارا ہے، ان کا مسئلہ ہی نہیں، وہ کروڑوں ہوں، وہ خربوں ہوں، تم اگر ایک بھی ہوں مگر ہوں تو تم کامیاب ہی کامیاب ہو، اس لیے تم اپنے اوپر نظر رکھو، آپ کو کہا جا رہا ہے، ہم کو سنایا جا رہا ہے۔ واللہ یعلم متقلبکم ومثواکم، اللہ جانتا ہے متقلبکم، تمہارے پلٹ کر جانے کی جگہ کو بھی، ومثواکم اور تمہارے ٹھکانے کو بھی جانتا ہے، قبر میں کیسے رہو گے، محشر میں کیسے رہو گے، اور پلٹ کر کے جنت یا جہنم کیا کیا مقام ہے، وہ اللہ ہی جانتا ہے، تم نہیں جانتے ہو، تم ڈرتے رہو اور دعا مانگتے رہو کہ خدایا جہنم سے بچا، جنت نصیب فرما اور جنت کے کام کرو۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا، اور کہا کرتے تھے وہ لوگ جو ایمان لائے، لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ، کیوں نہیں اتاری جاتی ہے کوئی سورت، کس کیا سورت، وہ آگے پتہ چلے گا، سورتیں تو بہت نازل ہوئیں، ایسی سورت جس میں صاف صاف اللہ کے راستے میں قتال کا حکم دے دیا جائے، ایسی سورت کیوں نہیں نازل ہوتی ہے؟ یہ کون کہہ رہے تھے؟ اسی وجہ سے بعض لوگوں نے کہا کہ یہ غزوہ بدر سے پہلے بات ہے، کہ بہت سارے ایمان والوں کو تو اللہ کے راستے میں قربانی کا شوق آتا تھا، لیکن ان کے دیکھا دیکھی منافق بھی کہتے تھے، لیکن جب سورت نازل ہوتی تھی تو قلی کھل جاتی تھی، ایمان والے تو قربانیاں پیش کرتے تھے اور منافق بھاگنے کے راستے تلاش کرتے تھے، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ سورت کب نازل ہو، سورت کب نازل ہو، یہ غزوہ بدر سے پہلے کی کیفیت ہے۔ نہیں، غزوہ بدر کے بعد بھی بے شک ایمان والے انتظار میں تھے کہ کوئی سورت نازل ہو نا، اللہ کے راستے میں قربانی کے لیے ہم کو بلایا جائے، اور جب قربانی کے لیے بلایا جائے گا اللہ ہم کو توفیق دے گا، ہم قربانی دیں گے۔ ان کو دیکھ کر منافق بھی یہی بات کہتے تھے۔ وَهَذَا مَا ذَهَبَ إِلَيْهِ الشَّيْخُ مُفْتِي مُحَمَّد شَفِيع، یہ اور مولانا تقی صاحب نے اس کا خلاصہ کیا، یہ سب سے آسان تفسیر۔ فَإِذَا أُنْزِلَتْ سُورَةٌ، تو جب اتاری جاتی ان کے اوپر کوئی سورت، مُحْكَمَةً مضبوط، وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ، اور اس میں ذکر کیا جاتا قتال کا، رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَرَضٌ، اب دو طبقے کھڑے ہوتے، ایک سچے صحابہ کا، وہ تو قربانیوں کے لیے بےتاب، اور ایک یہ دل کے بیماروں کا۔ رائیت الذین، آپ دیکھیں ان لوگوں کو، الذین فی قلوبہم مرض، جن کے دلوں میں بیماری تھی، ینظرون الیک، وہ آپ تو سورت پڑھ رہے ہیں اور وہ حکم سن رہے ہیں، وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، کیسے دیکھ رہے ہیں، نظر المغشی علیہ من الموت، اس آدمی کے دیکھنے کی طرح جس کے اوپر موت کی غشی چھا رہی ہو، حکم آ گیا، نکلو سب کے سب، ما کان لاہل المدینہ ومن حولہم من الاعراب ان یتخلفوا، سب کے لیے حکم ہے، آ گیا حکم، سب کو جانا پڑے گا۔ اب ایسا دیکھتے ہیں جس طرح وہ دیکھتا ہے جس کے اوپر موت کی غشی طاری ہو گئی، کہ اچھا اب تو جانا پڑ گیا، مر گئے بچ، اب کیا کریں، فاولا لہم، تباہی ہے ان کے لیے، ایک ترجمہ اولا، بربادی ہے، لہم ان کے لیے، وہ سورہ قیامہ والا ترجمہ اولا لکا، فاولا، اولا کے معنی کیا کیا وہاں، بربادی۔ طاعت وقول معروف، یہ الگ ہے، آدھا جملہ ہے، اور عربی میں ایسے اکثر ہوتا ہے، بلکہ ہم اپنے محاورے میں بھی کہتے ہیں، اس کو جملے کو پورا کرنا پڑتا ہے، کیسے، علیہم طاعت، ان پر فرض تھا اطاعت کرنا، وعلیہم قول معروف، ان پر فرض تھا نیکی کی بات کہنا، لیکن پہلے تو تمنا کرتے ہیں، اور جب حکم آیا تو پھر ایسے دیکھ رہے ہیں جیسے جان نکل رہی ہے، ہم نکلی، ہم مرے، ہاں یہ کیا ہو گیا، اولا لہم، ان کے لیے ہلاکت ہے۔ یہ بھی ترجمہ کیا گیا کہ اولا کو طاعت کے ساتھ جوڑو، اولا لہم طاعت، ان کے لیے بہتر تھا اطاعت کر کے دکھانا، وقول معروف، اور ان کے لیے بہتر تھا نیک بات کر کے دکھانا، فاذا عزم الامر، اچھا قول معروف کا مطلب کیا ہے، نیک مشورہ دیتے، آپ کو صحیح رائے دیتے،
لیکن رائے مشورہ ہوتا رہا, اور مشورے کے بعد جب کوئی بات طے ہو گئی, فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ, تو جب معاملہ پکا ہو گیا, فَلَوْ صَدَقُوا, تو اگر وہ سچ کر دکھاتے اللہ کو, لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ, تو ان کے لیے بہتر ہوتا. کیا سچ کر دکھاتے؟ یہ سورہ احزاب میں ہم پڑھ چکے, مَا عَاهَدُ اللَّهَ عَلَيْهِ, ایمان والوں نے تو سچ کر دکھایا نا, مِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ, ایمان والوں نے سچ کر دکھایا. اگر یہ سچ کر دکھاتے اس عہد کو جو انہوں نے اللہ سے کیا تھا, لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ, تو یہ ان کے لیے بہتر ہوتا, لیکن یہ نہیں سچ کر دکھائے, دکھا سکے. فَهَلْ عَسَيْتُمْ مِنْ تَوَلَّيْتُمْ مَنْ تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ, اس کے دو ترجمہ, تَوَلَّيْتُمْ کے معنی, تولا کے تین معنی ہیں, ایک معنی دوستی لگانا اور ایک معنی اعراض کرنا, پیٹھ موڑنا, منہ موڑنا, اور تیسرے معنی بولیے, دوست تو پہلے بتا دیے میں نے, علماء سے میں پوچھ رہا ہوں, منہ پھیر لینا تو ایک, حکومت کرنا تیسرا معنی ہے یار, کتنی دفعہ پڑھا بھول گئے. ما ولی العراق اظلم من ہذا, بڈھے کی بات نہیں یاد ہے, آپ کو جگانے کے لیے کہتا ہوں, تولی کے معنی بھی اس میں سمجھ میں آئیں گے. کہتے ہیں کہ حجاج بن یوسف بہت ظالم مشہور تھا, جس کو دیکھا ذرا ٹیڑھا قتل کر دیا, بس جس کو چاہا مار دیا, کوئی پوچھنے والا نہیں, مطلق. تو بوڑھے نے ایک دم پلٹا کھایا, اس نے کہا, اما تعریفونی, آپ نہیں مجھے پہچانتے, میں کون ہوں؟ کہا, آپ کون ہو پہلے آپ ہی بتائیے. کہا, انا شیخ من بنی عجل, میں یہ عجل قبیلے کا ایک بڈھا ہوں, دن میں تین مرتبہ مجھے مرغی پڑتی ہے, ابھی مجھے مرغی پڑی تھی, آپ کچھ کہہ رہے تھے, کیا کہہ رہے تھے آپ بتائیے. وہ سمجھ گیا کہ یہ چلاک ہے, خلا سبیلا, کہ لگا چل جا, چھوڑ دیتا ہوں تجھے. تو تولا کے دوسرے معنی ہے حکومت سے مالنا. آپ پہلے اعراض والا معنی کریں, فہل عسیتم من تولیتم, تو کیا عسیتم, تم قریب نہیں ہو اس بات کے, ان تولیتم, اگر تم منہ موڑو گے, ان تفسدوا فی الارض, تو تم زمین میں فساد مچاؤ گے. یہ اللہ کی طرف سے قربانیوں کا حکم آیا, اگر تم اس سے منہ موڑو گے, تو یہ کس لیے حکم ہے؟ دنیا میں امن قائم کرنے کے لیے, دنیا میں اطمینان قائم کرنے کے لیے, ظالم کو سزا دینے کے لیے, مظلوم کو انصاف دلانے کے لیے. اگر تم اس سے منہ موڑو گے, تفسدوا فی الارض, تو تم زمین میں فساد مچا دو گے, پھر تو امن نہیں رہے گا دنیا میں, ظالم دندناتا رہے گا, مظلوم کو انصاف نہیں ملے گا. وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ, اگر تم منہ موڑو گے تو پھر تم رشتہ داریوں کو توڑو گے, پھر تو دنیا میں کوئی نظام ہی نہیں رہے گا, جو چاہے گا ہر موٹی مچھلی کمزور کو کھاتی جائے گی. اولئک الذین لعنہم اللہ, اے منافقو, تم اس سے پیچھے ہٹتے ہو, یہی وہ طبقہ ہے منافقوں کا, اللہ نے ان پر لعنت کی. فاصمہم, اللہ نے ان کو بہرا بنا دیا. وعما ابصارہم, اللہ نے ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا, سمجھ میں نہیں ان کو آتا ہے. فلا یتدبرون القرآن, تو کیا یہ قرآن میں غور نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالها, یا ان کے اوپر دلوں کے تالے چڑھ چکے ہیں, جیسے کہ دلوں کے تالے ہوتے ہیں, یعنی لوہے کے تالے نہیں, اقفالها, دلوں کے تالے کیسے ہوتے ہیں کہ دلوں پر مہر لگ جاتی ہے. اللہ اکبر, یہ ایک ترجمہ. اگر یہ کہیں کہ اگر تم اس سے منہ موڑو گے اللہ کے راستے میں جہاد سے, تو کیا کرو گے؟ پھر دنیا میں فساد بچ جائے گا. مدینہ منورہ کی یہ نئی ریاست, اس کو تو بڑے فرعون کھا جائیں گے, پھر تو دنیا میں کوئی رشتہ داری, کسی کو کوئی کسی کا حق نہیں ملے گا. دوسرا ترجمہ, فہل عسیتم من تولیتم, تو کیا قریب نہیں تم اس بات کے, ان تولیتم, اگر تم حکومت کرنے لگو اس حالت میں, کس میں, کہ تم قربانیوں کے لیے تو تیار نہیں ہو, اور اگر تم, اور اب سب سے بڑی بات کہ اگر ابھی تمہاری چھٹائی نہیں ہوئی اور تمہارے بیچ میں یہ منافق موجود ہیں, اس منافقت کے ساتھ اگر تم حکومت کرنے لگو گے اس طرح, تفسدوا فی الارض, تو تم زمین میں فساد مچاؤ گے. وتقطعوا ارحامکم, اور تم رشتہ داریوں کو توڑو گے. اس دوسرے ترجمے کے اعتبار سے بعض حضرات یوں بھی تفسیر کرتے ہیں کہ بہت سارے دنیا بھر کے اندر مختلف موقعوں کے اوپر جو ایمان والے قربانیاں دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ابھی منزل نہیں ملی, تو گویا ان کو بتایا جا رہا ہے کہ ابھی تمہارا وہ معیار نہیں بنا کہ تم یہ کام کر سکو,
اگر اسی حالت میں تم کو دے دی گئی تو تم بھی دنیا میں وہی فساد مچاؤ گے جو دوسرے مچا رہے ہیں، پھر کون سا کمال دکھاؤ گے تم؟ اولئک الذین کا مشار اللہ یقین المنافقین، یہ ہیں وہ منافق جن پر اللہ نے لعنت کی اور ان کے اللہ نے بہرا کر دیا اور ان کی آنکھوں کو اندھا کر دیا، تو کیا یہ قرآن پر غور نہیں کرتے؟ ام علی قلوب اقفالھا، یا ان کے دلوں کے اوپر تارے چڑھے ہوئے ہیں؟ ان الذین ارتدوا علی ادبارہم، اور اگر ان تولی تم کا ترجمہ منہ موڑنا کریں، پیٹ دکھانا کریں، تو آگے کی آیت زیادہ اس کے ساتھ جوڑ رہی ہے، ان الذین، بے شک وہ لوگ، ارتدوا علی ادبارہم، جو واپس پھر گئے اپنی پشتوں کے بل، من بعد ما تبین لهم الہدا، اس کے بعد کہ ان کے لیے ہدایت واضح ہو چکی تھی، واپس پلٹے یہی منافق، کلمہ پڑھا، ایمان قبول کیا، پھر واپس پلٹ کے کیوں پلٹے؟ الشیطان سول لهم، شیطان نے خوبصورت بنا دیا ہے ان کے لیے، شیطان نے تسویل کی ہے ان کے لیے، برے کاموں کو اچھا کر کے دکھایا، واملا لهم، اور شیطان نے ان کو ڈھیل دی ہے، لمبی لمبی امیدیں دلوائی ہیں، کیا امیدیں؟ کہ ایسے بس ظاہری طور پر کلمہ پڑھتے رہو، خوش یہودیوں کو رکھو، کچھ دن میں یہودی ان کو مار دیں گے، حکومت یہودیوں کی ہوگی، ہم بھی ان کے وزیر بن جائیں گے۔ ذالک بانہم قالوا للذین کرہوا، یہ منافقت کیسے ان کے اندر گھس گئی؟ ذالک، یہ بات اس وجہ سے ہے، بانہم، اس لیے کہ وہ ایسے لوگ ہیں، قالوا، جنہوں نے کہا تھا، للذین کرہوا، ان لوگوں سے جنہوں نے ناپسند کیا، ما نزل اللہ، جو اللہ نے اتارا، اللہ کے اتارے ہوئے کلام کو جنہوں نے ناپسند کیا، انہوں نے ان سے کہا، کنہوں نے ناپسند کیا تھا کلام کو؟ یہودیوں نے ناپسند کیا، مکہ کے کافروں نے ناپسند کیا، انہوں نے ان سے کہا، سنطیعکم فی بعض الامر، ہم ضرور تمہاری فرما برداری کر لیں گے، فی بعض الامر، کچھ معاملات میں، مطلب کچھ معاملات میں چلو ٹھیک ہے، ظاہری طور پر ہم نمازیں شمازیں پڑھتے رہیں گے، لیکن جب بھی تم حملہ کرو گے مدینہ پر، ہم تمہارا ساتھ دیں گے، واللہ یعلم اسرارہم، اور اللہ ان کی راز کی باتوں کو جانتا ہے، چھپ نہیں سکتی ان کی راز کی باتیں۔ اسرار مصدر ہے، اسرار یسرر، کیا معنی؟ راز سے بات کرنا، ان کے رازوں کے ساتھ بات کرنے کو اللہ جانتا ہے۔ فکیف اذا توفتہم الملائکہ، کیا ہوگا وہ منظر جب توفتہم الملائکہ، فرشتے ان کی روحیں نکال رہے ہوں گے، فرشتے ان کو وفات دے رہے ہوں گے، پورا پورا لے رہے ہوں گے، یضربون وجوہہم وادبارہم، اور مار رہے ہوں گے ان کی پیٹھوں پر بھی، وجوہہم، چہروں پر بھی، وادبارہم، اور پیٹھوں پر بھی۔ یہ فرشتے موت کے وقت میں کیسے مارتے ہیں؟ اس کی ایک ظاہری شکل، اللہ مجھے بھی بچائے اور آپ کو بھی بچائے، کہ کئی مرتبہ ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ جان کیسے نکلتی ہے، وہ کہتے ہیں مجھے بچاؤ، مجھے بچاؤ، بچاؤ، مار دیا، ہائے مار دیا، اور یہ کہتے کہتے مر جاتے ہیں۔ کون مار رہا ہوتا ہے ان کو؟ اللہ ہی جانتا ہے، دیکھ رہے ہیں۔ یضربون، فرشتے مارتے ہیں منہ پر بھی اور پیٹھ پر بھی۔ ذالک بانہم اتبعوا، یہ سزا ان کو کیوں ملی؟ اس لیے کہ وہ پیچھے چلے، ما ان باتوں کے، اسخط اللہ، جن باتوں نے اللہ کو ناراض کیا، وَكَرِهُوا رِضْوَانَهُ، اور انہوں نے اللہ کی رضامندی کو کیا ہی ناپسند، پسند ہی نہیں کیا، فَأَحْبَطَ أَعْمَالَهُمْ، اللہ نے ان کے اعمال کو برباد کر دیا۔ ام حسب الذین فی قلوبہم مرض، کیا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے، یہ منافق کیوں اس طرح کے اللہ حکم دے رہا ہے؟ فرمایا، منافق نماز میں بھی آ جائے گا، منافق روزہ بھی رکھ لے گا دکھلانے کے لیے، اور زکوٰۃ کے لیے بھی آ رہا ہے گیارہویں سورہ توبہ میں، کہ دکھانے کے لیے کیا کرے گا منافق، زکوٰۃ بھی دے دے گا، لیکن اللہ کے لیے مال اور جان کو قربان کر دے، یہ منافق کے بس کی بات نہیں ہے۔ اللہ یہ حکم دے گا تاکہ ان کی منافقت سامنے آئے۔ ہم حسب الذین، کیا گمان کرتے ہیں وہ لوگ، فی قلوبہم مرض، جن کے دلوں میں بیماری ہے، ان لن یخرج اللہ، کہ ہرگز نہیں نکالے گا اللہ، ازغانہم، زغن کی جمع، کینہ، اندر کی چھپی ہوئی دشمنی، یہ ظاہر نہیں کرے گا، کرے گا اللہ۔ ولو نشاء لاریناکہم، اور اے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ہم چاہتے، لاریناکہم، تو ہم ضرور آپ کو دکھا دیتے۔ یہ لوگ جو کہتے ہیں نا غزوہ بدر سے پہلے، بات بنے گی نہیں، کیونکہ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ بالکل کھلم کھلا منافقت میدان میں آ گئی ہے، اور یہ صورتحال غزوہ بدر سے بعد کی ہے، پہلے کی نہیں ہے۔ اگر ہم چاہتے، لاریناکہم، تو ہم آپ کو دکھا دیتے، یہ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ، اور آپ ان کے چہروں کے نشان سے تو ان کو پہچان ہی لیں گے۔
مطلب کہ ایمان والے کے چہرے کے اوپر ایمان کا نور اور ان منافقوں کے چہرے کے اوپر منافقت کی نحوست یہ چھپ نہیں سکے گی۔ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ، اور آپ ضرور بھی ضرور ان کو پہچانیں گے، فی لحن القول، بات کرنے کے انداز میں۔ بات کیسے کرتے تھے؟ اپنے آپ کو مخلص ظاہر کرنے کے لیے بڑی لچھے دار باتیں، اس کے لیے ہمیں مثال ملتی ہے تفسیروں میں کہ یہ سب سے ان کا جو بڑا سردار تھا، کیا نام، عبداللہ ابن ابی منافق، وہ کیا کرتا تھا، جمعہ کے دن جب حضور تشریف لاتے تھے تو پہلے کھڑا ہو جاتا تھا ممبر کے پاس اور لوگوں کو کہتا تھا یوحنا الناس ھذا رسول اللہ بین ظہرانکم، لوگوں یہ حبیب کبریا تشریف لا رہے ہیں، احترام کرو ان کا، ان کے ساتھ محبت کرو تم، حالانکہ اندر سے کتنا کالا۔ کہتے ہیں غزوہ احد کے بعد بھی یہ کھڑا ہو گیا دوسرے دن، اس پر حضرت عمر سے نہیں رہا گیا۔ انہوں نے کہا بہیمان منافق، تو 300 لوگوں کو لے کر ہم سے الگ ہو گیا اور یہاں کیا بک بک کر رہا ہے؟ تو اس نے جس طرح وہ واک آؤٹ کرتے ہیں نا آج کل، اس نے وہ طریقہ اپنایا، بڑ بڑ کرتا ہوا باہر نکل گیا۔ اچھا میں تو خیر خواہی کی بات کرتا ہوں اور میری بات مانتے ہی نہیں ہے۔ اس کا اندازہ تھا کہ میں باہر نکلوں گا تو میرے ساتھ 300 اور نکلیں گے تو یہ پیچھے آئیں گے، سر آ جائیے، سر سر آ جائیں، معاف کر دیجئے، کوئی بات نہیں، غلطی ہوگی اسپیکر صاحب، سر سر، کوئی پوچھنے بھی نہیں گیا۔ تو یہ تھوڑی دیر باہر کھڑا رہا، جب دیکھا کوئی آیا نہیں پوچھنے کے لیے تو کھسیانہ ہو کے پھر آگے بیٹھ گیا۔ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، اور آپ ضرور ان کو پہچانیں گے بات کرنے کے انداز سے۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، اور ان کے اعمال کو تو اللہ ہی جانتا ہے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ، اے ایمان والو تمہارا بھی امتحان ضرور ہوگا، ضرور بالضرور ہم آزمائیں گے تم کو، حَتَّى نَعْلَمَ، یہاں تک کہ ہم جانیں یعنی ہم ظاہر کر دیں، الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ، تم میں سے جہاد کرنے والوں کو، وَالصَّابِرِينَ، اور ڈٹ جانے والوں کو، وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اور ہم ضرور آزمائیں گے، امتحان لیں گے، جانچیں گے تمہاری خبروں کو، یعنی تمہارے حالات کی جانچ کریں گے اور لوگوں کے سامنے تمہارے حالات آئیں گے۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، وصدوا عن سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے سے دوسروں کو بھی روکا اور خود رکے، یہ معنی بھی اس کا بنتا ہے، وشاقوا الرسول، اور جنہوں نے رسول کی مخالفت کی، من بعد ما تبین لهم الہدا، اس کے بعد کہ تبین لهم، ان کے لیے واضح ہو چکی تھی الہدا، ہدایت، لن یضروا اللہ شیئا، یہ اللہ کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتے ہیں، کیا بگاڑ سکتے ہیں اللہ کے، سارے مل کے کفر کرتے رہو، وَسَيُحْبِطُ عَمَالَهُمْ، اور جو ظاہری طور پر دکھلاوے کی نیکیاں کر رہے ہیں وہ بھی اللہ ان قریب ان کی برباد کر دے گا، اور دوسرے معنی ان کے پلانوں کو اللہ تعالیٰ فیل کر دے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا، ایمان والو تم ان کی نہیں اپنی فکر کرو، اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، واطیعوا الرسول، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو۔ میں نے پیچھے بھی عرض کیا، جب اللہ کی اطاعت ہوئی تو رسول کی اطاعت کوئی اور چیز ہے؟ بولیے، ایک ہی چیز ہے، پھر الگ سے کیوں کہا جاتا ہے؟ یہ تنبیہ ہے اس بات کے اوپر کہ حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کی پیروی کرنا خود مقصود بالذات ہے، یہاں تک کہ جس طرح اللہ کی کتاب کا کوئی حکم ہوگا وہ انسانوں پر فرض ہوگا، اگر کوئی ایسا حکم ملے جو قرآن میں نہیں ہے مگر حضور نے فرمایا، وہ بھی اسی طرح فرض ہوگا جس طرح قرآن فرض ہے۔ یہ عام لوگوں کو شاید سمجھانے کے لیے کبھی بتا دیا ہوگا کہ جو حدیث میں ہے وہ سنت ہے اور جو قرآن میں ہے وہ کیا ہے، فرض ہے، جو حضور نے فرمایا وہ سنت، جو اللہ نے فرمایا وہ فرض، نہیں ایسا نہیں ہے، سنت وہ ہے جس کے لیے یہ کہہ دیا گیا کہ یہ فرض نہیں ہے تمہارے اوپر، البتہ کرنے میں تمہارے لیے یہ ثواب ہے، ورنہ جو حضور فرمائے وہ بھی اسی طرح فرض ہے جس طرح کہ قرآن کا ارشاد فرض ہے۔ چنانچہ کتنے احکام ہیں جو صرف حدیث سے ہی ثابت ہوں گے۔ وَلَا تُبْتِلُوا أَعْمَالَكُمْ، اور اے ایمان والو اپنے اعمال کو برباد مت کرو، یعنی اس طرح کی کوئی غلطی کرو، اللہ کے راستے میں قربانی دینے سے پیچھے ہٹو تو اعمال برباد ہو جائیں گے۔ ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا عن سبیل اللہ، اور دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکا، ثم ماتوا، پھر وہ مر گئے، وہم کفار، اسی حال میں کہ وہ کافر تھے، فلن یغفر اللہ لہم، اللہ تعالی ہرگز ان کی بخشش نہیں کرے گا۔ وَلَا فَلَا تَحِنُوا، تو اے ایمان والو
ہمت مت ہارو, وہن کے معنی کمزور ہونا, بزدلی دکھانا, ہمت مت ہارو, کمزور مت ہو جاؤ. اور یہاں پر بھی لا چھپا ہوا, ولا تدعو الی السلم, اور صلح کی طرف مت دعوت دو. تکبر اللہ کو ناپسند ہے, لیکن ظالم کے مقابلے میں جھک جانا اور اس کے ظلم کو تسلیم کر لینا اور اس کو ظلم کرنے دینا, یہ اس سے بڑا گناہ ہے. اسی لیے اس میدان میں اکڑ کر چلنے کی اجازت ہو گئی. فلا تدعو الی السلم, لہذا صلح کی دعوت مت دو, لیکن کیسے وقت میں, جنگ کے میدان میں, جہاں کمزوری دکھاؤ تم اور ان سے بھیک مانگنے لگ جاؤ زندگی کی, ایسا نہ کرو. لیکن اگر کہیں مصلحت ہو صلح کی اور دین کا فائدہ ہو, اگلی صورت میں فوراً وہی بیان آ رہا ہے, وہاں صلح کرنا دینداری ہے. جہاں دین کے فائدے کے لیے, دین کے پھیلانے کے لیے صلح کرنے کی بات ہو, تو وہاں صلح کرنا ہی اللہ کا حکم ہے, وہاں صلح ہی کرنی ہے. لیکن اپنی کمزوری پر پردہ ڈالنے کے لیے صلح کرنا, لا تدعو, اس صلح کی اجازت نہیں ہے. وانتم الاعلون, اور تم ہی سربلند رہو گے. واللہ معکم, اللہ تمہارے ساتھ ہے, تم اکیلے نہیں ہو. ولن یترکم اعمالکم, اور اللہ کمی نہیں کرے گا. وترا یترو, کمی کرنا, وت کمی نہیں کرے گا تمہارے اعمال کی, یعنی جو تم نیکیاں کرو گے اس کا پورا پورا تمہیں صلہ ملے گا. انما الحیات الدنیا لعب ولہو, اور دین کو چھوڑ کر دنیا کو پسند کرو گے, یہ دنیاوی زندگی کیا ہے؟ لعب کھیل ہے, لہو تماشا ہے. وَإِن تُؤْمِنُوا, اس کے مقابلے میں اگر تم ایمان لاؤ گے, وَتَتَّقُوا, اور تقوی اختیار کرو گے, يُؤْتِكُمْ أُجُورَكُمْ, اللہ تم کو تمہارے اجر دے گا. وَلَا يَسْأَلْكُمْ أَمْوَالَكُمْ, اور وہ تم سے نہیں مانگے گا تمہارے اعمال. اِن يَسْأَلْكُمُوهَا, اگر وہ تم سے تمہارے مال نہیں مانگے گا. یہ بھی ایک بڑا اہم مسئلہ ہے. اللہ تمہارے مال نہیں مانگے گا, مطلب اللہ کو مال مانگنے کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن کبھی کبھی تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے اقرض اللہ قرضا حسنا, اللہ کو قرضہ دے دو. وہ کیوں مانگ رہا ہے؟ تمہارے بھلے کے لیے, تمہارے ثواب کے لیے تم سے کہتا ہے کہ ہماری بینک میں جمع کرا دو. ورنہ اللہ کو مانگنے کی کوئی ضرورت ہے؟ دوسری بات, چونکہ ایک تصور تھا کہ جب حکومت قائم ہوگی تو بادشاہ کیا کرے گا؟ ٹیکس وصول کرے گا, پھر تو ہمارے باغوں پر اس کی نظر ہوگی, ہماری کھیتی پر اس کی نظر رہے گی, ہماری تجارت پر اس کی نظر رہے گی, اس پر ٹیکس, اس پر ٹیکس, اس پر ٹیکس, تو یہ تو بڑا مشکل پیش آ جائے, مسئلہ بن جائے گا. اس لیے بہتر ہے کہ اس طاقت کو بننے ہی مت دو. فرمایا نہیں, اللہ تم سے تمہارے مال نہیں مانگے گا. اور زکوٰۃ لی جاتی ہے, مگر وہ کیسے؟ تؤخذ من اغنیائکم وترد علی فقرائکم, تمہارے مالداروں سے لی جاتی ہے, تمہارے غریبوں کو وہیں دے دی جاتی ہے. اسی لیے اسلامی نظام میں بھی زکوٰۃ کا کیا حکم ہے؟ بمبے بہت بڑے مالدار لوگوں کا شہر ہے مثلا, تو بمبئی کی زکوٰۃ کو لا کر کے سری نگر میں بانٹا جائے گا؟ نہیں نہیں, وہیں تلاش کریں گے غریبوں کو. ہاں, اگر پورے شہر میں کوئی ایک بھی غریب نہیں مل رہا ہے, تب دوسرے شہر میں لے جائیں گے. وہ مال لینے کا طریقہ نہیں ہے. ورنہ جب بھی حکومتیں بنتی تھیں تو لوگ کیا کرتے تھے؟ مال بٹورتے تھے, پیسے جمع کرتے تھے. آج ہم اس کو بڑی اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں, پوری دنیا میں یہی نظام ہے, دنیا بھر کے اندر. ایک مرتبہ میں نے جمعے پر یہ بات بیان کر دی, اور خاص طور سے میں نے کہا کہ اسلام نے بس 2.5% زکوٰۃ, اس کے علاوہ کچھ لوگوں پر نہیں لازم کیا ہے. ہاں, الا یہ کہ آپ کو کوئی چیز دی جا رہی ہے تو اس کا کرایہ آپ سے لے رہے ہیں. حکومت نے روڈ بنا کر دیا, آپ اس سے کرایہ لیں, ٹھیک, بہت اچھی بات. پل بنا کر دیا, اس کا کرایہ لے رہے ہیں, اچھی بات, لے سکتے ہیں. ٹرین پر آپ سواری کرتے ہیں, اس کا کرایہ لے رہے ہیں. جہاز پر آپ سواری کرتے ہیں, اس کا کرایہ لے رہے ہیں. لیکن آپ یہاں سے اپنا سامان لے کر کے چلے اپنے گاؤں جانے کے لیے, تو راستے میں ایک مشٹنڈا کھڑا ہو جائے, چلو نکال, اتنے پیسے دے ورنہ تجھے آگے نہیں جانے دوں گا. اس کو شریعت نے بہت بری کمائی کہا گیا. اس کو وہ آدمی کہ جو اپنے گھر میں بکرا رکھ لینا اور لوگوں کی بکریاں وہاں آتی رہیں اور اس سے وہ پیسہ وصول کرے, اس کو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اس کی کمائی کے لیے پوچھا یہ کیسی کمائی ہے؟ فرمایا بہت گندی کمائی. کصاحب المکس, وہ تو ایسا ہے جیسے چنگی والا راستے میں بیٹھ گیا, جو یہاں سے جائے گا سامان لے کر پہلے مجھے پیسے دے.
اس کے رد میں کہا جا رہا وَلَا يَسْأَلْكُمْ أَمْوَالَكُمْ، اللہ تم سے تمہارے مال نہیں مانگے گا، اور اگر اللہ مانگ لے مال تو کوئی دے بھی سکتا ہے؟ وَإِنْ يَسْأَلْكُمُوهَا، اور اگر اللہ مانگ لے تم سے تمہارے مال، فَيُحْفِكُمْ أَحْفَى يُحْفِي کے منع سمیٹنا، پھر وہ سارا ہی مال مانگ لے تم سے، کہے ایمان قبول کیا، ہاں چلو جو کچھ ہے سب لے کر آؤ، اگر ایسا حکم آ جائے اللہ کی طرف سے، اور سورہ نساء میں ہے کہ اگر تمہیں اللہ یہ حکم دے دے کہ تم ایمان قبول کرتے ہو، اللہ کو مانتے ہو، اللہ سے محبت کرتے ہو، کوئی کہ ہاں کہا چل اپنی گردن کاٹ کے دکھا ہے تجھے اللہ سے محبت، یہ سخت حکم اگر اللہ دے دیتا تو لوگ عمل کر سکتے؟ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ارشاد ہے وہاں سورہ نساء کی تفسیر میں، فرما اگر ایسا حکم آ جاتا تو شاید ابو بکر کر لیتے، اور کسی کے بس میں نہیں ہے یہ، اس پر عمل کرنا، فیحفکم پھر تم سے سارا مال مانگ لیتا، تب خلو تو تم بخیلی کرتے، ویخرج اذغانکم اور تمہارے اندر جو مال کی محبت کا کینا چھپا ہوا تھا وہ ظاہر کر دیتا اللہ، اللہ مال نہیں مانگتا ہے، اللہ تم سے خالی کہ غریبوں کو دے دو ادھر ہی واپس لوٹاؤ، شاہ کے لیے کوئی مال نہیں ہے، حکومت کے کارندے کے لیے ہمارے ہیں کوئی مال، یہاں تک کہ وقت کے بادشاہ کے لیے آپ کہیں تنخواہ ہے بیت المال سے، مگر کتنی، ہمارے یہاں تنخواہ بقدر عہدہ نہیں اور تنخواہ بقدر علم بھی نہیں، یہ بات بڑی عجیب سی لگتی ہے، تنخواہ بقدر علم نہیں، تنخواہ بقدر عہدہ نہیں، ایک آدمی 10 مضمون میں پی ایچ ڈی ہولڈر ہے اور ایک آدمی جو ہے بیچارہ 10ویں پاس ہے، تو کیا اس پی ایچ ڈی والے کو زیادہ تنخواہ ملے گی؟ نہ، اس کا بھی کوئی ہے، ایک آدمی صدر مملکت ہے اور دوسرا بیچارہ نالی صاف کرنے والا ہے، عہدے کی بنیاد پر تنخواہ نہیں، تنخواہ بقدر ضرورت ہے، تنخواہ بقدر کس کی کتنی ضرورت ہے، بس دیکھا جائے گا ہاں بھائی اس کی اتنی اتنی ضرورت ہے، اور اس ضرورت میں بھی عجیب تفسیر ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحابہ نے کہا، حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بڑے صحابہ، انہوں نے مشورہ کیا بیٹھ کر کہ دیکھو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ضرورتیں زیادہ ہیں، تنخواہ کم لے رہے ہیں، ضرورتیں کیا زیادہ ہیں؟ کہا وقت کے حاکم ہیں، امیر المومنین ہیں، ان کے پاس بہت مہمان آتے ہیں باہر سے کم ڈرائی حلوہ، یہ اس زمانے میں کوئی تھا جیسے آج ڈرائی فروٹ چلے، تو ڈرائی حلوہ ان کے پاس رہنا چاہیے، جب بھی کوئی مہمان آئے تھوڑا وہ بھی کھاتا رہے، یہ بھی اس میں سے بیچ بیچ میں کھا لیا کریں، اور اس طریقے سے کچھ دوسرے ضروریات کا ان کا خرچہ بڑا زیادہ ہونا چاہیے، تنخواہ زیادہ ملنی چاہیے، فیصلہ ہوا مشورہ کر کے، حضرت علی نے فرمایا کہے گا کون ان سے؟ کہا آپ ہی کہہ سکتے ہیں، میں عمر سے بات کروں، میں مار کھانی میں نے، میں کیسے کہہ سکتا ہوں؟ سب نے فیصلہ کیا کہ حضرت حفصہ حضرت عمر رضی اللہ عنہما کی بیٹی اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی، چونکہ وہ ام المؤمنین ہیں اور حضور کی بیوی ہونے کا ایک الگ احترام ہے، بیٹی بے شک ہیں، تو ان کو ہی آگے کرتے ہیں، حضرت حفصہ نے آپ سے عرض کیا، حضرت عمر نے فرمایا یہ مشورہ کس کس نے کیا ہے مجھے بتاؤ، انہوں نے کہا انہوں نے اپنے نام بتانے سے مجھے سختی سے منع کیا ہے، فرمایا ان کے نام اگر معلوم ہوتے میں کوڑے لگواتا، ان کو یہ ہمت کیسے ہوئی کہ مجھے میرے محبوب سے جدا کرنا چاہتے ہیں، میں نے تو اپنے نبی کو نہیں اس طرح حلوے کھاتے دیکھا، تو میں حلوے مانڈے کھاؤں تو کل قیامت کے دن مجھے کہا جائے کہ تو جا تیرا حشر حلوے والوں کے ساتھ ہو، اور میرے نبی دوسرے راستے پر جائیں اور میں دوسرے راستے پر، ہیں کون ایسے؟ اور آنکھوں میں آنسو آئے، فرمایا عمر اسی طرح رہے گا، جس کو پسند ہو آئے ہمارے پاس، جس کو نہ پسند ہو نہ آئے، کیا بات، حضرت جارود کی دعوت کی امیر المومنین نے، صحابی ہیں وہ بھی، ان کی دعوت کی، کھانا کھایا انہوں نے، کھانا حضرت عمر کے ہاں جب کسی کی دعوت ہوتی تھی تو گھبرا جاتے تھے کہ ہم سے تو کھایا نہیں جائے گا، جو کی روٹیاں کون کھائے گا وہاں، سوکھی روٹیاں کھائے گا کون، لیکن اب دعوت ہے امیر المومنین کی جانا پڑے گا، ان کی دعوت ہوئی کھانا کھایا، تو انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خادم سے کہا کہ کوئی تولیہ لاؤ، کوئی ٹاکی شاکی، تاکہ جارود اس سے ہاتھ صاف کرے، اپنا نام بتایا، نام کس لیے بتایا؟ تاکہ پتہ چلے مہمان ہے، کہا جارود ہاتھ صاف کرنا چاہتا ہے، کوئی تولیہ لاؤ، وہ خادم نے تو سنا نہیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کان میں بات پہنچ گئی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سخت گرم ہو گئے، فرمایا یہ عمر کا گھر ہے، اتنے فالتو کپڑے نہیں کہ کچھ تم لگاؤ اور کچھ سے ہاتھ صاف کرتے رہو، اتنے فالتو کپڑے نہیں ہیں عمر کے گھر میں، اپنے پاؤں سے صاف کر لو ہاتھ، ایسا مزاج حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا،
تو ہمارے یہاں تنخواہ بقدر عہدہ نہیں، اگر وقت کے بادشاہ کے دو بیٹے ہیں اس کے حساب سے تنخواہ ملے گی، اور نالی صاف کرنے والے کے 18 بیٹے ہیں اور ہوتے بھی انہی کے زیادہ ہیں، ان کو ان کے حساب سے تنخواہ ملے گی، ان کے وظائف جاری ہوں گے، ان کو ان کے حساب سے ملے گا. ہا انتم، ہائے ہائے تم ہو وہ، ہا اولائی وہی، تدعون لتنفقوا، تم کو بلایا جاتا ہے تاکہ تم خرچ کرو، فی سبیل اللہ، اللہ کے راستے میں، اور وہ اپنے ہی ثواب کے لیے. فمنکم من یبخل، اس کے باوجود تم میں سے کچھ وہ ہیں جو بخیلی کرتے ہیں اللہ کے راستے میں. بادشاہ تم سے کچھ نہیں مانگ رہا ہے، حاکم تم سے کچھ نہیں مانگ رہا ہے اپنے لیے، اللہ کے راستے میں. ومن یبخل، اور جو کوئی بخیلی کرے، فانما یبخل عن نفسی، تو وہ بخیلی کرے گا اپنی ذات کے اعتبار سے. یہ عن معنی میں لی کے ہے، اس کی بخیلی کا وبال اسی پر پڑے گا. واللہ الغنی، اللہ بے نیاز ہے، اس کو کیا ضرورت ہے. انتم الفقراء، اور تم ہو محتاج. وان تتولوا، اور یہ جو پیچھے احکام آئے، اللہ کی راستے میں جان اور مال کی قربانی دیتے رہو. بات شروع ہوئی تھی جان کی قربانی سے اور ختم کس پر ہوئی؟ مال کی قربانی، بڑا اہم مسئلہ. اگر تم اس سے منہ موڑو گے، یستبدل قوما غیرکم، اللہ تمہارے بدلے میں دوسری قوم کو لے آئے گا. ثم لا یکونوا امثالکم، پھر وہ تمہارے جیسے نہیں ہوں گے. کسی موقع پر صحابہ نے عرض کیا، اے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم، اگر کوئی دوسری ہی قوم اللہ لانا چاہے گا تو کس کی قوم کو لائے گا؟ تو آپ نے سلمان فارسی کی کندھے پر ایسے ہاتھ مار کر فرمایا، پھر اس کی قوم کے بندے کھڑے کرے گا اللہ. چنانچہ ایسا ہی ہوا. جب عرب کمزور ہوئے تھوڑے سے دین کی قربانیوں کے مسئلے میں، تو سب سے بڑی قربانیاں کس سے لیں اللہ نے؟ یہی عجم والوں سے، اور خاص طور سے یہی پوری پٹی جس کو عاجم کہتے تھے عرب، جس میں ایران بھی، عراق بھی، آذربائیجان بھی، یہاں لاش تک ہیں، ماوراء النہر، یہ نیشا پور تک، یہاں تک کا پورا علاقہ آتا ہے. ان سے اللہ نے کیا قربانیاں لی. ایک عرب نوجوان تھا، ایسے ملاقات ہوئی تو میں نے پوچھا آپ کہاں گئے، تو اس نے کہا میں مدینہ کا ہوں. تو میں نے کہا نفس المدینہ، خاص یہیں گئے؟ کہتا ہاں نفس المدینہ، یہیں گاؤں میں. تو میں نے کہا ماشاء اللہ، آپ یہاں کے حبیب کبریا کے شہر کے رہنے والے ہیں. اس نے عجیب بات کہی، کہا یہی وہ تمہاری باتیں تھیں جس نے ہم کو برباد کیا. کہتا ہے دوسری صدی میں ہم کو تم کہتے رہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سکون یا مدینہ، مدینہ کے رہنے والے، تو ہم لوگ مست ہو گئے. پھر جتنا کام ہوا سب تو بار بار انہوں نے کیا، مجھے پہلی مرتبہ اس طرف دھیان گیا. وہ اپنی زبان میں کہہ رہا تھا آئینہ آئینہ، وہ کہتا فین بخاری، فین ترمذی، فین مسلم، یہ کہاں سے پیدا ہوئے یہ لوگ؟ دیکھو بخاری کہاں سے آیا، مسلم کہاں سے آیا، امام ترمذی کہاں سے پیدا ہوئے، یہ سب کے لوگ وہاں. اب ہم کو یہ کہتے ہیں تم سو جاؤ، تم نے بڑا زبردست کام کیا. تو واقعتاً پھر حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ، کیسے کیسے لوگ اللہ نے کھڑے کیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا فتحنا لك فتحا مبینا. بات وہاں آئی تھی کہ اللہ کے راستے میں قربانیاں دو، فلا تہنوا، کمزور نہ ہو جاؤ، وتدعوا الى السلم، اور صلح کی طرف بلاؤ مت. اگری صلح والی صورت فوراً آ گئی. کس لیے؟ کہ کبھی صلح کا تقاضا ہوتا ہے دین کے اعتبار سے، تو پھر صلح کرنے میں بہتری ہے. لیکن یاد رہے کہ اس میں دین کا فائدہ نظر آ رہا ہو، نہ کہ اپنی ذات کا فائدہ. اور جب ویسی صلح اللہ کے حکم کے مطابق ہوتی ہے، جس صلح کا آگے ذکر آ رہا ہے، صلح حدیبیہ کا، تو پھر وہ صلح نہیں ہوتی، بلکہ وہ کیا ہوتی ہے؟ فتح مبین ہوتی ہے. وہ صلح نہیں ہوتی، وہ کیا ہوتی ہے پھر؟ فتح مبین ہوتی ہے. چنانچہ صلح ہوئی اور وہ فتح مبین ہی شمار ہوئی. اہم مضامین ہیں، اس لیے توجہ سے بات سنیں. سورہ فتح 6 ہجری میں نازل ہوئی. کس موقع پر؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے تھے، واپسی میں قراء الغمیم نام کی جگہ پر نازل ہوئی یہ سورت. واپسی کے سفر میں اس میں وہ پورے حدیبیہ کا واقعے کی طرف اشارے ہیں جگہ جگہ. اس لیے آپ حدیبیہ کا واقعہ کہیں پڑھ لیں تاکہ وہ آپ کے لیے سمجھنا آسان ہو. خلاصہ عرض کرتا ہوں، سن 6 ہجری میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خواب دیکھا کہ آپ اور آپ کے ساتھی عمرہ کر رہے ہیں، پھر کوئی سر منڈوا رہا ہے، کوئی بال کٹوا رہا ہے. آپ نے صحابہ سے بیان فرمایا، صحابہ نے کہا
سمجھ گئے تو نبی کا خواب ہے. نبی کا خواب تو وہی ہوتا ہے, وہ جھوٹ تھوڑا ہو سکتا ہے. ایک دم سب تیار ہو گئے, چلو پھر عمرہ کرنے چلیں گے. سفر اہم تھا اس لیے دائیں بائیں کے دیہاتوں میں بھی اعلان کروایا گیا کہ حبیب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, چلو سارے لوگ. بخاری کی روایت کے مطابق 1500 حضرات اور عام مفسرین تقریباً سب کے سب کہتے ہیں 1400. اسی لیے ہم کہتے ہیں 1400 یا 1500. 1500 لوگ تیار ہو گئے مگر دیہات کے بہت لوگ نہیں گئے, مدینہ کے منافق بالکل نہیں گئے, اکا دکا گئے. جد ابن قیس کا نام آتا ہے, آگے اس کا تذکرہ بھی آئے گا. اس طرح کے کچھ منافق گئے ورنہ کوئی نہیں گیا. کیوں؟ کہنے لگے یہ پاگل ہو گئے, ان کو ہوا کیا, یہ بھیڑوں کے چھتے میں ہاتھ دے رہے ہیں, مکہ جا رہے ہیں عمرہ کرنے کے لیے, خالہ جی کا گھر ہے کیا, تین جنگیں ان سے لڑ چکے ہیں, بدر کی جنگ, احد کی جنگ, خندق کی ابھی جنگ ہوئی, ان جنگوں کے بعد یہ جا رہے ہیں وہاں کیا کر رہے ہیں. وہ سب کہہ رہے تھے ایک بھی زندہ نہیں بچے گا, سب کے سب وہی مارے جائیں گے. آپ تشریف لے گئے لیکن آپ نے آگے آگے دو بندے بھیجے کہ ذرا دیکھو کہیں مکہ والوں کو تو نہیں پتا چلا. مکہ والوں کو پتا چل بھی چکا. حضرت خالد بن ولید کو انہوں نے 200 بندے دے کر بھیجا کہ آگے جاؤ اور راستے میں روکو ان کو. وہ قراء الغمیم تک پہنچ بھی گئے لیکن جب وہاں پہنچ کر آپ کو پتا چلا کہ وہ راستے میں آ کر بیٹھ گئے ہیں تو آپ نے راستہ بدلا. جنگ کو ٹالنا چاہتے تھے, پہاڑوں کے راستے آپ نکلے اور پہاڑوں کے راستے وہ بیچ میں بیٹھے ہی رہے. انہوں نے دیہات کے لوگوں کو بھی کہہ رہا تھا چشموں پر قبضہ کر لینا, راستوں پر قبضہ کرنا, ان کو پانی بھی نہیں دینا. لیکن چلتے چلتے آپ اتنا پہنچ گئے کہ سمجھو مکہ کوئی 5-6 کلومیٹر رہ گیا, بالکل نزدیک حدیبیہ نام کا میدان جس کو آج کل شمیسی کہتے ہیں, وہاں سے اکثر وہ تازہ میٹ لانے کے لیے لوگ جاتے ہیں شمیسی. یہاں تک آپ کا قافلہ پہنچ گیا. جب خالد ابن ولید کو معلوم ہوا تو وہ 200 گھوڑے سواروں کو لے کر کے آئے مکہ. جب آپ یہاں پہنچے آپ نے مکہ والوں کو اطلاع بھیجی, ہم صرف عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں, احرام باندھ کر آئے ہیں, احرام کی حالت میں سر کی جوں کو مارنا جائز نہیں, مچھر اور مکھی کو نہیں مارنا جائز, تو ہم تم سے کیا جنگ کریں گے, ہم تو عمرہ کرنے آئے, ہمارا جنگ کا کوئی مقصد نہیں ہے. اور عمرے کے لیے تو تم کسی کو روک نہیں سکتے. مکہ والوں کو یہ ایسی ہڈی پھنس گئی, نہ اتار سکتے ہیں نہ تھوک سکتے ہیں. کیوں؟ عمرے سے روکنا ان کے رواج کے خلاف, ان کے قانون کے خلاف. اور حضور کو عمرہ کرنے دیں یہ ان کی ہار کہ ہمارے دشمن ہمارے سامنے آ کر عمرہ کریں, دیکھتے دیکھتے کون زہر کھائے. اس وقت میں ان کے لیے فیصلہ کرنا, لیکن انہوں نے وہی جہالت والا فیصلہ کیا, کہنے لگے نہیں کرنے دیں گے. بہرحال اس میں پھر وہ سفارتیں شروع ہو گئیں. ایک بندہ ادھر سے آیا, دوسرا بندہ ادھر سے آیا, تیسرا بندہ ادھر سے آیا. ہر ایک نے جا کر کے بتایا کہ بالکل حالات لگ رہے ہیں کہ یہ صرف عمرہ کرنے کے لیے آئے ہیں. یاد رکھیں عمرے والا قربانی نہیں کرتا ہے, لیکن لگتا ہے کہ عمرے میں بھی صدقے کے طور پر قربانی کے جانور لے جائے جاتے تھے, چونکہ صحابہ قربانی کے جانور اپنے ساتھ لے کر آئے تھے. میں نے بڑے اکابر سے بھی پوچھا, سب نے کہا کہ حکم نہیں ہے لیکن یہ رواج لگتا ہے کہ اس وقت میں تھا اور اب رواج بھی نہیں رہا, تبھی تو صحابہ لے گئے تھے. وہ جانور بھی دیکھے اور ایک تو ان میں سے آیا تو آپ نے فرمایا کہ قربانی کے جانوروں کو آگے کرو سب سے تاکہ آتے یہ ان کو دیکھے. ان کے یہاں چونکہ قربانی کے جانوروں کا بڑا احترام ہوتا ہے تو یہ دیکھے اور اس کو یقین ہو جائے کہ یہ. لیکن انہوں نے کہا نہیں. آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو ادھر سے لوگ آ رہے ہیں, ادھر سے کوئی جا نہیں رہا ہے, ہماری طرف سے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جانے تھے. شروع میں آپ نے ایک آدمی کو بھیجا, وہ آدمی جو دونوں طرف سے معتبر تھے, لیکن انہوں نے بدسلوکی کی ان کے ساتھ, ان کے اونٹ کو چھین لیا اور ان کے سامنے اس اونٹ کو ذبح کر دیا اور ان کو بھی مار رہے تھے, لیکن انہیں کے لوگوں نے چھڑایا. وہ کیوں جنگ کو ہوا دے رہے ہو, اس کو جانے دو, سفیر ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو آپ نے بھیجا, لیکن مکہ والوں نے حضرت عثمان کو کچھ دیر کے لیے روک لیا. بس یہ جو روکا جانا تھا اسی کی وہاں اطلاع ملی اور کسی نے یہ بات پھیلا دی کہ حضرت عثمان کو تو انہوں نے شہید کر دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے اس پر فرمایا کہ دیکھو حضرت عثمان جنگ کرنے نہیں گئے تھے, وہ سفیر بن کر ترجمان بن کر گئے تھے ہماری طرف سے, اور کسی سفیر کو اور ترجمان کو امبیسڈر کو اس طرح قتل کر دینا اس سے تو دنیا میں امن ہی نہیں رہے گا, اس سے تو دنیا تباہ ہو جائے گی. آپ نے فرمایا ہم حضرت عثمان کے قتل کا بدلہ لیں گے اور موت پر بیعت کرو میرے ہاتھ پر. بخاری نے یہی کہا, موت پر بیعت ہوئی, بیعت علی الموت, مطلب جب
تک دم میں دم رہے گا، ایک بھی ہمارا بندہ زندہ رہے گا ان سے انتقام لے کر رہے گا۔ یہ احرام والے لوگ ایک ایک تلوار لے کر آئے، کوئی جنگ کا سامان ساتھ نہیں ہے، مگر 1400 حضرات نے بیعت کی، اور بعض حضرات نے کئی مرتبہ بیعت کی۔ ایک مرتبہ بیعت کرتے پھر آ کر بیعت کرتے تھے آپ کے ہاتھ پر۔ ایک جد ابن قیس کا نام آتا ہے، اس نے بیعت نہیں کی۔ آخر ان کی طرف سے پھر جب ان کو یہ پتا چلا ہو، یہ تو جنگ کے لیے تیار ہو گئے، اور ان کو معلوم تھا۔ اوپر پھر ان کا ایک آدمی آیا، عروہ ابن مسعود عروہ آیا، اس نے آ کر کے جو صحابہ کی جانساری کا منظر دیکھا، اس نے جو جا کر واپس بتایا، اس نے کہا میں نے قیصر و کسریٰ کے دربار دیکھے ہیں، لیکن ایسی فرما بردار فوج، ایسا فرما بردار لشکر ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں۔ کہا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر اس نے کہا کہ وہ تھوکتے ہیں، کوئی تھوک زمین پر نہیں جانے دیتا، ان کے وضو کے پانی کو برکت کے طور پر لینے کے لیے لڑ پڑتے ہیں۔ ایسی فوج جو کمانڈر کی اتنی اطاعت کرے، اس کا مقابلہ کرنا آسان کام ہے؟ آؤ میرا مشورہ مانو تو صلح کر لو۔ اس پر انہوں نے آخری موقع پر اپنا آدمی صلح کے لیے بھیجا، وہ سہیل ابن عمر۔ اور جب ان کو آتے ہوئے آپ نے دیکھا تو آپ نے فرمایا یہ سہیل آیا ہے، سہیل کے معنی آسان، سہل اللہ امرکم، اللہ نے تمہارا معاملہ آسان کر دیا۔ صلح ہوئی، لیکن سہیل نے بڑی سختی سے صلح نامہ لکھوایا۔ سب سے پہلے یہ شرط ہوئی، اس سال آپ واپس جائیں گے یہیں سے، اور آئندہ سال آ سکتے ہیں، اور عمرے کی قضا کر سکتے ہیں۔ دوسرا، مکہ سے اگر کوئی آدمی مدینہ جائے گا، ایمان قبول کرے گا، آپ کو واپس کرنا پڑے گا، اور مدینہ سے کوئی مکہ آئے گا، ہم واپس نہیں کریں گے۔ دائیں بائیں کے قبائل، جو آپ سے جڑنا چاہے آپ سے جڑ سکتا ہے، جو ہمارے ساتھ جڑنا چاہے ہمارے ساتھ جڑ سکتا ہے۔ آئندہ 10 سال کے لیے ہماری صلح رہے گی، کوئی فریق کسی کے اوپر حملہ نہیں کرے گا۔ لیکن اس نے سختی بڑی کی۔ کیا سختی؟ بخاری میں روایت، سب سے پہلے جیسے لکھا جانے لگا بسم اللہ الرحمن الرحیم، حضرت علی لکھ رہے تھے، کہا بسم اللہ نہیں، یہ چونکہ ہماری صلح ہے مشترک، اس میں وہ لفظ لکھیں گے، ایسا لفظ نہیں لکھیں گے جو صرف آپ کا ہو، بسم اللہ آپ لکھتے ہو، یہاں وہ مشترک لفظ لکھو جو ہم کو پچھلے دور میں لکھتے تھے، بسم ہی تعالی، وہ لفظ لکھو۔ آپ نے فرمایا چلو یہی لکھ دو، اس کی ضد پوری کرو۔ اس کے بعد اوپر عنوان لکھا جانے لگا، ھذا ما قضى علیہ محمد و اہل مکہ، یہ وہ فیصلہ ہے جس پر فیصلہ ہوا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور مکہ والوں کے بیچ میں۔ انہوں نے کہا ہاں اچھا، جب دستخط ہوں گے تو اس کا مطلب کہ جو بھی لکھا گیا ہے وہ دونوں نے تسلیم کیا، مجھے بھی دستخط کرنا پڑے گا، تو میں تو آپ کو محمد الرسول اللہ مانتا ہی نہیں ہوں، اگر آپ کو رسول اللہ مان لیں گے تو جھگڑا ہی کیا رہا صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ نے فرمایا تو کیا چاہتا ہے؟ کہا میں چاہتا ہوں لکھو محمد ابن عبداللہ، محمد صناف عبداللہ۔ آپ نے فرمایا انا رسول اللہ، میں اللہ کا رسول ہوں، اور میں ابن عبداللہ بھی ہوں، اور تم بھی جانتے ہو، مگر تیری ضد ہے۔ آپ نے حضرت علی سے فرمایا ویسے ہی لکھ دے جو یہ کہہ رہا۔ حضرت علی نے فرمایا نہ، میں آپ کے نام کے ساتھ رسول اللہ لکھا ہوا مٹا سکتا ہوں؟ آپ نے فرمایا مجھے بتاؤ کہاں لکھا ہے؟ حضرت علی نے بتایا، آپ نے خود قلم زد کیا، فرمایا اب لکھ دو یہاں پر جو یہ کہہ رہا ہے۔ بہت دب کر صلح ہوئی، صحابہ کے دل پر بہت شاک گزرا، اور سارے صحابہ دل سے اس صلح کو قبول نہیں کر رہے تھے۔ اللہ کا ایک عجیب امتحان تھا، دل سے اس صلح کو قبول نہیں کر رہے تھے۔ سوچ کر یہ لفظ بول رہا ہوں، کیوں؟ جب صلح ہو گئی نا، تو آپ نے فرمایا اب صلح ہو گئی ہے، ہم نے اس پر تو واپس جانا ہے، آئندہ سال آنا ہے، اٹھو سب لوگ، پہلے قربانی کرو اپنے اپنے جانوروں کی، اور اس کے بعد سر مڈاؤ۔ آپ نے 3 مرتبہ اعلان کیا، ایک بھی نہیں اٹھا۔ آپ واپس تشریف لائے، اپنی زوجہ محترمہ سے مشورہ کیا، یہ کیا ہو گیا لوگوں کو، لوگ کیوں نہیں کھڑے ہو رہے ہیں قربانی دینے کے لیے؟ انہوں نے عرض کیا لوگوں کو بہت مشکل ہوئی ہے یہ صلح، اس لیے آپ سب سے پہلے اپنی قربانی دو، آپ کو دیکھ کر کے سب تیار ہو جائیں گے۔ چنانچہ آپ نے سب سے پہلے اپنی قربانی کی، اس کے بعد سب کے سب ایک دم تیار ہو گئے۔ گویا دل سے تیار نہیں تھے، لیکن یہی امتحان لینا تھا کہ دل چاہے نہ چاہے مگر میرے نبی کی بات ماننی ہے۔ اور 1400 نہیں 1500 نے مان کر دکھائی، بخاری کی روایت کے مطابق سب ایک دم عمل کیا مننا۔ ایک حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، وہ ہمت کے ساتھ اٹھے، آپ کے تعلق کی وجہ سے انہوں نے کچھ سخت باتیں کہیں کہ اللہ کا دین سچا، آپ سچے نبی، پھر عمر زندہ، اور ایسی دب کر کے صلح کریں ہم ان سے؟ آپ نے فرمایا میں اللہ کا نبی ہوں، میں اللہ کی نافرمانی نہیں کر سکتا ہوں۔ اور اس موقع پر حضرت ابو بکر نے حضرت عمر سے فرمایا، عمر چپکے رہو انہیں کے دامن سے، جو کر رہے کرنے دو،
وہ اللہ کے حکم کے مطابق ہی کرتے ہیں. حضرت عمر فرماتے ہیں, ماجم طبرانی کی روایت ہے, ساری زندگی مجھے اس پر پشتاوا رہا اور شرمندگی رہی کہ اس دن میں نے کیوں زور سے بات کی, اور اس کے بعد میں کتنے غلام میں نے آزاد کیے, اور کتنی نفل نمازیں پڑھی, اور کتنے روزے رکھے اس بات کو مٹانے کے لیے. حالانکہ یہ کوئی گستاخی نہیں تھی, یہ تو ایمان ہی کے لیے تھا, ایمانی جذبہ تھا, لیکن پھر بھی اس سے اللہ کو دوسری بات سمجھانی تھی کہ دین کے کچھ راز ایسے بھی ہو سکتے ہیں اور سنتیں کچھ ایسی بھی ہو سکتی ہیں کہ عمر جیسوں کو بھی سمجھ میں نہ آئے مگر تم کو ماننا ہے. تم کہے جی یہ بات مجھے نہیں سمجھ میں آ رہی ہے, پجامہ اوپر کرو نماز کے ٹائم, اس میں کون سا راز ہے یار؟ ارے سمجھ میں آئے یا نہ آئے, کبھی کبھی نہیں آتا ہے سمجھ میں, حضرت عمر کو نہیں آ رہا ہے دیکھ لو, مگر ماننا ہے, ماننے میں ہی فائدہ ہے. اس کو عقل پر نہیں تولنا ہے کہ اچھا دماغ میں آئے گا مان لیں گے, اس لیے کہ ہماری عقل ہے, یہ کامل عقل ہے, ہماری عقل میں آئی کیا رہا اتنی سی کھوپڑی میں. جب یہاں سے واپس پلٹے تو دل ٹوٹے ہوئے, اوف او عمرے کے لیے گئے اور واپس آ رہے ہیں, تو قرۃ الغمیم کے نام پر یہ سورت نازل ہوئی, جس میں اللہ نے فرمایا یہ صلح نہیں, یہ دب کر صلح نہیں ہوئی, یہ فتح مبین ہے. اور عمر ہی فرماتے تھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ مکہ فتح ہوا 8 میں, میں کہتا ہوں مکہ فتح ہوا 6 میں, فتح مبین اس دن ہو گئی تھی, یہ سب سے بڑی فتح تھی. اور جب غور کیا گیا واقعتاً فتح تھی. کیسے فتح؟ ظاہری طور پر بھی دیکھو, مکہ والے آج کل مدینی حکومت کو آج تک تسلیم کر رہے تھے, جھگڑا تو یہی تھا نا کہ تم کسی کو دین کی دعوت نہیں دے سکتے. آج وہ لکھ کر دے رہے تھے کہ 10 سال تک جو آپ سے جڑے گا ہم اس پر اعتراض نہیں کریں گے, یہ چھوٹی بات تھی. اور جو انہوں نے کہا نا کہ یہاں سے کوئی جائے گا تو تم واپس کرو گے اس کو, یہ بھی اس کی ضد تھی, اور اس نے اس کا ضد کا کتنا بدلہ لیا. یہی سہیل ابن عمر جو صلح لکھوا رہا ہے, اس کے بیٹے ہیں حضرت ابو جندل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ ایمان قبول کر چکے تھے مگر اس نے بیڑیوں میں ان کو جکڑ کے باندھا ہوا تھا, کسی طرح وہ بیڑیوں کو کچھ ہلکا کر کے اسی طرح گرتے پڑتے اس میدان تک پہنچ گئے. اور انہوں نے کہا مسلمانوں, اوفو تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا, مجھے پھر ان قصائیوں کے حوالے کر رہے ہو, کس کس حوالے مجھے کر رہے ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سہیل سے دے دو, ابھی صلح نامے پر دستخط نہیں ہوئے, اس کو مجھے دے دو, دیکھو یہ ایمان قبول کر چکا, اب تیرا نہیں رہا. اس نے کہا اچھا پھر صلح پر دستخط نہیں ہوں گے, پھر صلح نہیں ہوگی. اوفو آپ نے فرمایا تم عرب ہو, عرب میں جب کوئی کسی کے سامنے بھیک کے لیے دامن پھیلائے وہ کبھی اس کو رد نہیں کرتا ہے, مجھے ایک بندہ مانگا ہوا دے دو. اس نے کہا مانگا ہوا بھی نہیں دوں گا. کیا اس نے اس کو آگے کہا قرآن پاک نے, یہ حمیت جاہلیت پر اتر آئے تھے اس دن. اور بعد میں سہیل ابن عمر کو بھی ایمان نصیب ہوا. کتنا اس نے 1500 کے مجمع کے سامنے حضرت ابو جندل کو تھپڑ لگائے, ہائے ہائے 1500 کے مجمع. حضرت عمر فرماتے میں اٹھا اور میں نے ابو جندل کے قریب اپنی تلوار کی, میں اشارہ کر رہا تھا کہ ہم نے تو دستخط کر دی, ہم کچھ کر نہیں سکتے, تو اس سے اس بڈھے کا کام کر. لیکن ابو جندل نے بخیلی سے کام لیا, اس نے بڈھے پر نہیں چلائی تلوار, لیکن وہ بھی سمجھ رہے تھے کہ حضور آپ نے فرمایا ابو جندل اللہ تیرا حافظ ہے, اللہ کوئی راستہ نکالے گا, ہم دستخط کر چکے ہیں, ہم مجبور ہیں, اب صلح ہو چکی ہے, اللہ نے کیسا راستہ نکالا, وہ وقت نہیں ہمارے پاس. ابو جندل واپس گئے, کچھ دن کے بعد کسی طریقے سے وہ بیڑیاں چھڑانے میں کامیاب ہو گئے, اور ان سے پہلے ایک اور صحابی حضرت ابو بصیر وہ کامیاب ہوئے. وہ پہنچے بحرین کے قریب ایک سمندر کے کنارے, وہاں جا کر ڈیرہ ڈالا. اب وہ جتنے مظلوم تھے نا مکہ والوں نے قید کیے ہوئے, قید خانے تو تھے نہیں, وہ لوگوں کے گھروں میں باندھے جاتے تھے, سب اپنے آپ کو چھڑا چھڑا کر بھاگنے لگے, اور سب وہاں جا کر کے اکٹھے ہو گئے. اب یہ کیا کام کرتے تھے, جو یہاں سے ان کا قافلہ گزرتا تھا اسی کے خیر مرمت کرتے تھے, اسی سے مار پیٹ کر سامان لے لیتے تھے. یہاں تک کہ مکہ والے مجبور ہوئے ہاتھ جوڑے حضور کے سامنے کہ یہ سر پھری پارٹی ہے, ان کو بلا لو اپنے پاس اور ہم توبہ کرتے ہیں, آئندہ بھی اگر کوئی مکہ سے آئے گا ہم اس کو روکیں گے نہیں. یہ ہے صلح حدیبیہ, اور فتح مبین تھی, چنانچہ قرآن نے کہا یہ فتح مبین ہے, اور آگے چل کر ثابت ہوا کہ یہ فتح مبین تھی. لیکن میں نے جو موقع کے لحاظ سے ایک دو باتیں اپنے آپ کو اور آپ کو بتائیں, وہ کیا, دین کو ماننا ہے چاہے سمجھ میں آئے یا, اور یہ ممکن ہے کہ کوئی بات ہماری سمجھ میں نہ آئے. جب حضرت عمر جیسوں کو نہیں آ رہی ہے رضی اللہ عنہ, 1400 صحابہ کرام نہیں کر رہے ہیں قربانی,
معلوم ہوا کبھی کبھی ایسے جذبات ہو جاتے ہیں مگر ہم کو کنٹرول رکھنا ہے اور بس جو اللہ کا حکم ہے اس کو ماننا ہے، چاہے ہمارے جذبے اس کا ساتھ دیں یا نہ دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا فتحنا لک فتحا مبینا، بے شک ہم نے فتح دی آپ کے لیے، فتحا مبینا، فتح مبین عطا ہو گئی ہے، وہ دروازہ کھل گیا. آپ بس دروازہ کھل گیا، یہیں سے ایمان کا دائرہ وسیع ہونا شروع ہوا. آپ نے دنیا بھر کے بادشاہوں کو خطوط لکھنے شروع کیے. جو دائیں بائیں کے کمزور قبائل عربوں کے ڈر کی وجہ سے ایمان نہیں قبول کرتے تھے، وہ جھوک در جھوک آنے لگ گئے. لیغفر لک اللہ، یہ کیوں ہوا ایسا؟ فرمایا اب سمجھو کہ جس کام کے لیے آئے تھے آپ، وہ کام پورا ہو چکا ہے، اب دین پھیل چکا. اب یہ فتح مبین کس لیے اللہ نے عطا کی؟ لیغفر، تاکہ معاف کرے اللہ تعالیٰ لکا، آپ کے لیے، ما تقدم، جو پہلے ہوئی، من ذنبک، آپ کی کسی لغزش میں سے، وما تاخر، جو بعد میں ہو، نہ پہلے ہوئی نہ بعد میں ہوئی، لیکن مطلب کیا ہے؟ جس کام کے لیے آپ آئے تھے وہ کام پورا ہو گیا. اب تو سمجھو آپ آگے کی تیاری کرو. اور یہ فتح مبین اللہ نے اسی لیے عطا فرمائی ہے کہ آپ کی اگلی پچھلی لغزش ہوئی نہیں، اگر بالفرض کچھ ہو سکتا تھا وہ بھی اللہ نے کیا کر دیا؟ معاف کر دیا. یہی اس کا معنی ہے. خود اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا یہی معنی لیا. آپ نماز پڑھ رہے تھے، لمبی نماز، حضرت عائشہ صدیقہ نے آپ سے نہیں عرض کیا کہ کیا اللہ نے آپ کو نہیں کہہ دیا کہ اگلی پچھلی سب لغزشیں معاف؟ تو آپ پھر بھی اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، تو آپ نے کیا فرمایا؟ اولم اکن عبدن شکورا، تو کیا میں اس کا شکر ادا نہ کروں؟ یہی معنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی لیے. قیامت کے دن فرمائیں گے، جب لوگ، مختلف لوگ، انبیاء کرام کے پاس شفاعت کے لیے جائیں گے، آخر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس، تو وہ کیا فرمائیں گے؟ اس موقع پر کوئی بول ہی نہیں سکتا، اگر یہاں کوئی لغزش ہوگی تو پھر کیا جواب دے گا؟ اگر کوئی یہ موقع، اس موقع پر شفاعت کر سکتا ہے تو وہ صرف رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کیوں؟ انہی کو یہ تمغہ ملا ہے کہ اگر کچھ پہلے ہو جائے تو وہ بھی معاف، اگر بعد میں ہو تو وہ بھی معاف، اور کسی کو یہ تمغہ نصیب نہیں ہوا. یہ فتح کس لیے کو دیں؟ وینصرک اللہ، سب لی کے ساتھ جڑ رہے ہیں، اور تاکہ اللہ آپ کی مدد کرے، نصرن عزیزا، ایسی مدد جو مدد ہے عزیزن، غالب آنے والی. مدد تو اس سے پہلے بھی ہوئی، مگر بدر میں ہوئی، تو احد میں تھوڑی سی پریشانی بھی آئی، مگر اب وہ مدد آ رہی ہے کہ جس کے بعد کبھی بھی کوئی پریشانی نہیں آئے گی. هو الذي انزل السكينه، وہی تو ہے جس نے سکون اتارا، فی قلوب المؤمنین، ایمان والوں کے دلوں میں. اتنا بڑا مسئلہ کہ میں کہہ رہا ہوں 1500 لوگوں کے حلق سے بات اتر نہیں رہی تھی، مگر چونکہ اللہ کا حکم تھا، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا، سرے تسلیم خم ہو گئے، چاہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، یہ اللہ نے ان کے دلوں پر سکون نازل کیا. لیزدادوا ایمانا، تاکہ وہ بڑھ جائیں ایمان کے اعتبار سے، مع ایمانہم، اپنے ایمان کے ساتھ. وللہ جنود السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کے لشکر ہیں. وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ جاننے والا ہے، حکمت والا ہے. مطلب اگر یہ بات ہوتی کہ جنگ ہی ہو جاتی، اس لیے نہیں اللہ نے صلح کرا دی کہ کہیں جنگ ہو جاتی تم سارے مارے جاتے، اللہ کے لشکر ہیں، وہ تمہاری حفاظت کرنا جانتا ہے، لیکن وہ جانتا تھا کہ اس میں صلح میں فائدہ ہے تمہارے لیے، اور حکمت اسی میں ہے، اس لیے صلح کروائی گئی. لیدخل المؤمنین، اور تاکہ داخل کرے اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو اور ایمان والیوں کو. یہ صلح کس لیے کرائی؟ فرمایا اس لیے کہ اب تکمیل نعمت ہو رہی ہے، اور ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ بلند ترین انعام دینے والا ہے، تاکہ ایمان والوں کو اور ایمان والیوں کو اللہ ایسے باغوں میں داخل کرے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی. خالدین فیہا، ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے. ویکفر عنہم، اور مٹائے اللہ تعالیٰ ان سے سیئاتہم، ان کی لغزشوں کو. وکان ذلک عند اللہ فوزا عظیما، اور یہ صلح کے بدلے میں جنت کا ملنا، اور یہ اتنی باتیں، یہ صلح ہی اللہ کے نزدیک بہت بڑی کامیابی ہے. یہ صلح نہیں، یہ فتح مبین، یہ فوزا عظیما، یہ جنت کا ملنا، فوزا عظیما. ویعذب المنافقین، اور اس صلح کا ایک اور فائدہ، اسی کے بعد کیا ہوگا؟ تاکہ اللہ تعالیٰ عذاب دے منافق مردوں کو اور منافق عورتوں کو. والمشرکین، شرک کرنے والے مردوں کو، شرک کرنے والی عورتوں کو. الظانین باللہ ظن السوء، جو اللہ کے بارے میں گمان کرتے ہیں، ظن السوء، برائی کے گمان. منافق کیا گمان کر رہے تھے؟ اللہ ان کی مدد کرے گا،
سب کی چٹنی بنے گی, ایک بھی واپس نہیں آئے گا. مشرق کیا گمان کر رہے تھے, ارے خدا مدد کرے گا ان کی, پاگل ہو گئے. علیہم دائرۃ السوء, انہی کے اوپر ہے برائی کی گردش, انہی کے اوپر ہے برائی کی گردش, بری گردش انہی پر پڑے گی. وہ منافق اور مشرق دونوں سوچ رہے تھے ان پر کوئی بری گردش آئے گی اور یہ مریں گے, فرمایا ان پر پڑے گی. وغضب اللہ, اب منافقوں کو سزائیں ملیں گی, مشرکوں کو سزائیں ملیں گی, ایمان والوں کو کامیابیاں نصیب ہوں گی. وغضب اللہ علیہم, اللہ ان لوگوں پر غضبناک ہوا, غصہ ہوا. ولعنہم, اللہ نے ان پر لعنت کی. وأعد لهم جہنم, اور یہ تو دنیا کی بات ہے, آخرت میں ان کے لیے اللہ نے جہنم تیار کی. وساعت مصیرا, اور بہت بری ہے وہ لوٹ کر جانے کی جگہ. پھر سنو, للہ جنود السماوات والارض, صلح کے موقع پر یہ جنود کا لفظ کیوں آ رہا ہے, کہ صلح کسی کمزوری کی وجہ سے نہیں ہے, اللہ ہی کے لیے لشکر ہیں آسمانوں کے اور زمین کے. کتنے لشکر ہیں؟ وکان اللہ عزیزن, اور اللہ ہے ہی غالب, حکیمن, حکمت والا ہے, اس کی حکمت پر ہی صلح ہوئی. چنانچہ اللہ اکبر, جب اسی صلح کے دور میں دین پھیلنے لگا, افواجا, لوگ فوج در فوج آنے لگے, اسی دور میں خالد ابن ولید اور حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگوں کو ایمان عطا ہوا. اور آپ نے اس موقع پر کیا فرمایا, مکہ کے کلیجے مکہ نے نکال کر تم کو دے دیے. یہ عمر اور یہ خالد ابن ولید, یہی تو وہ لوگ ہیں جن کے اوپر ناز تھا مکہ کو, یہ دیکھو خود چل کر کے آئے. اللہ اکبر, خود سرکار کے ہاں پہنچے اور پھر ایمان کے لیے کیا کیا قربانیاں دیں. آپ نے فرمایا مکہ نے اپنے دل ڈال دیے ہیں تمہارے سامنے. اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا, یہ صلح کیوں ہوئی؟ اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا, بے شک ہم نے بھیجا آپ کو گواہی دینے والا بنا کر. آپ نے اس کی توحید کی, اپنی رسالت کی اور سچے دین کی گواہی دینی ہے. اس صلح کے صدقے میں یہ گواہی پہنچے گی اب ایران بھی, یہ گواہی پہنچے گی روم کے پاس, قیصر کے پاس روم میں, یہ گواہی پہنچے گی دنیا بھر کے بادشاہوں کے یہاں. وہ مبشرن, اللہ نے آپ کو خوشخبری دے کر بنا, خوشخبری دینے والا دے کر, خوشخبری دینے والا بنا کر بھیجا. وہ نذیرن, اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے. اس صلح کے صدقے میں یہ سب کچھ ہونے والا ہے. اب لتؤمنوا باللہ, تاکہ تم ایمان لاؤ اللہ پر, ورسولہ, اور اس کے رسول پر. ذکر آیا اللہ اور اس کے رسول کو مانو, اور یہ اوپر کے احکام تھے انہوں نے مان کر دکھایا. آگے دو باتیں ہیں, دو اللہ کے لیے, دو اللہ کے حبیب کے لیے, بلکہ اللہ کے لیے ایک بات مگر دو وقت. وتعزروه, اور تاکہ تم ان کی مدد کرو. وتوقروه, اور تاکہ تم ان کی تعظیم کرو. یہ بات کس کے لیے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اللہ کے لیے. وتسبحوه, اور تاکہ تم اس کی تسبیح کرو. یہ تسبیح کس کی؟ اب اللہ کی تسبیح, اس کی کرو. بکرتم واصیلا, صبح بھی اور شام بھی. ان الذین یبایعونک, ان لوگوں کو شاباشی, ان لوگوں کو رضا کا تمغہ جنہوں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی تھی. یہیں پر بیعت رضوان اس کو کہتے ہیں, وہ بیعت جس جو رضامندی کی بیعت. ایک درخت کے نیچے آپ بیٹھے ہوئے تھے, ببول کا درخت, اور صحابہ آ کر کے بیعت لے رہے تھے. بعد میں کسی مصلحت کی بنیاد پر یہ درخت کاٹا گیا, ورنہ یہ بھی ایک یادگار. ان الذین یبایعونک, بے شک وہ لوگ, یبایعونک, جو آپ سے بیعت کرتے ہیں. انما یبایعون اللہ, بے شک وہ بیعت کرتے ہیں کس سے؟ اللہ اکبر. ایک ان کا ہاتھ, ایک آپ کا ہاتھ, کتنے ہاتھ ہو گئے؟ ید اللہ فوق ایدیہم, ان کے اوپر اللہ کا ہاتھ. جو آپ سے بیعت کر رہا ہے, گویا وہ کس سے بیعت کر رہا ہے؟ اللہ سے بیعت کر رہا ہے, عہد کر رہا ہے. فمن نکسا, تو جو کوئی توڑے گا, فانما ینکس علی نفسی, تو وہ توڑے گا اپنی جان پر, یعنی اس کا وبال اسی پر پڑے گا. ومن اوفا, اور جو پورا کرے گا, بما, اس چیز کو, عاہد علیہ, جس پر اس نے عہد کیا اللہ سے. یہ ہی کے بجائے ہو ہو گیا یہاں, آگے اللہ کے عظمت شان اس کو پر کرنے کے لیے, علیہ اللہ. ورنہ کوئی ویسے نحوی قاعدہ نہیں ہے, یہ وہ قرات کا قاعدہ. ومن اوفا, اور جس نے پورا کیا, بما عاہدا, اس چیز کو جس پر اس نے اللہ سے بیعت کی, فسیؤتیہ اجرا عظیما, تو عن قریب اللہ اس کو دے گا بہت بڑا اجر.
چنانچہ صحابہ نے پورا کر کے دکھایا. ہیں کیا کہا قرآن پاک نے؟ اولئک الذین صدقوا ما عاهدوا اللہ علیہ. یہ ہے وہ طبقہ جس نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو سچ کر دکھایا. سیقول لک المخلفون. اب دیکھو دوسری تصویر کا رخ بھی دیکھو. جو لوگ پیچھے رہے تھے مدینہ میں منافقت کا شکار ہوئے وہ کیا کر رہے ہیں؟ سیقول لک المخلفون, ان قریب کہیں گے آپ سے پیچھے چھوڑے ہوئے لوگ, من الاعراب, دیہاتیوں میں سے. اس سے معلوم ہوا کہ آپ نے دیہات میں بھی اطلاع بھیجی تھی اور بہت سارے قبیلوں کے نام بھی آتے ہیں کہ ان کو آپ نے اطلاع بھیجی تھی. وہ بھی ایمان کا اظہار کرتے تھے مگر نفاق کو اندر چھپائے ہوئے تھا. شغلتنا, وہ کہیں گے مصروف کر دیا تھا اموالنا, ہمارے مالوں نے ہم کو, واہلونا, اور ہمارے گھر والوں نے ہم کو. کیا بتائیں, کھیت کٹنا تھا, باغ کا مسئلہ تھا, جانوروں کا مسئلہ تھا. فاستغفر لنا, آپ ہمارے لیے بخشش کی دعا کر دیجیے, ہم سے غلطی ہو گئی, ہم پیچھے رہ گئے. قرآن پاک نے پردے سے, راز سے پردہ ہٹایا. یقولو لو نبی السنتہم, کہہ رہے ہیں زبانوں سے وہ, ما لیس فی قلوبہم, جو ان کے دلوں میں. ہائے ہائے, اللہ سے کوئی چیز چھپ, آدمی کیا کیا بہانے کر سکتا ہے, ظاہری طور پر جان چھڑا سکتا ہے, اللہ سے کیسے چھپائے. قل فمن یملک لکم من اللہ شیئا, آپ ان سے فرمائیے کہ کون مالک ہے لکم تمہارے لیے, من اللہ, اللہ کے مقابلے میں, شیئان, کسی چیز کا بھی. تم پیچھے رہے, ہمارے گھر والوں کا مسئلہ تھا, بیوی بچوں کا تھا, مال مویشیوں کا تھا, کھیت اور باغ کا مسئلہ تھا. ان اراد بکم ضرا, اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ نقصان کا ارادہ کرے کون کون بچائے گا تمہیں. او اراد بکم نفعا, یا اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ ارادہ کرے نفع کا, اس کے نفع کو روکنے والا کون ہے؟ نفع اور نقصان کا مالک تو اللہ. بل کان اللہ بما تعملون خبیرا, بلکہ تم جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ کو اس کی پوری خبر ہے. اور کیا خبر ہے اللہ کو؟ کیا کر رہے تھے یہ؟ کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں پیچھے رہ گئے؟ اپنے مال کی وجہ سے اور اپنی اولاد کی وجہ سے. فرمایا جھوٹ بول رہے ہیں. راز بتاؤں, دل کی بات بتاؤں, کیا مسئلہ ہے؟ بل ظننتم, ہائے ہائے, اسی طرح قیامت کے دن بھی راز ہوں گے. بل ظننتم, بلکہ تم نے گمان کیا تھا, تم نے خیال کیا تھا, اللن ينقلب الرسول, کہ واپس پلٹ کر نہیں آئیں گے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. والمؤمنون, اور ایمان والے, الى اہلیہم, اپنے گھر والوں کے پاس, ابداً, کبھی بھی. وزین ذلک فی قلوبکم, اور یہ بات تمہارے دلوں میں خوبصورت بنائی گئی تھی, سج دھج گئی تھی. تم کہتے تھے پکی بات, ایک بھی زندہ نہیں آئے گا, ساری چٹنی بنیں گی ان کی وہیں. اچھا, تمہارے کہنے سے بن جائے گی. وظننتم ظن السوء, اور تم نے کیا تھا اللہ کے بارے میں برے برا گمان. وکنتم قوما بورا, اور تم تھے ہلاک ہونے والے لوگ. یہ بورن بائرن کی جمع ہے, بارہ یا بورو, ہلاک ہونا. تم تھے ہلاک ہونے والے لوگ. ومن لم یؤمن باللہ, اور جو کوئی اللہ کو نہیں مانے گا, ورسولہ, اور اس کے حبیب کو نہیں مانے گا. فانا اعتدنا للکافرین سعیرا, تو کوئی بات نہیں, بے شک ہم نے تیار کر رکھا ہے ایسے انکار کرنے والوں کے لیے, کافروں کے لیے, سعیرن, بھڑکتی ہوئی آگ کے عذاب کو. وللہ ملک السماوات والارض, اللہ ہی کے لیے بادشاہی ہے آسمانوں کی اور زمین کی. اے مکہ والے مار دیں گے, مکہ والے ایسا کر دیں گے. یغفر لمن یشاء, بخش دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. ویعذب من یشاء, سزا دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. ایمان والوں کی لغزشیں جو زندگی میں کبھی چھوٹی موٹی ہو گئی تھیں, آج چونکہ انہوں نے اطاعت کا کمال کر کے دکھا دیا, اس کمال کے صدقے میں زندگی میں اگر کوئی لغزش ہو گئی تھی تو سب اللہ نے معاف کر دی. ویعذب من یشاء, اور سزا دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اب وہ سزا کے لیے تم ہی بچ گیا منافقو. وکان اللہ غفور الرحیم, اور اللہ تو رحم کرنے والا اور بخشنے والا تھا. ہم تو مائل بکرم ہیں, کوئی سائل تو ہو, تم آئے نہیں مانگنے کے لیے, تم نے بخشش کو چاہا ہی نہیں. ومل سیقول المخلفون, فرمایا ایک اور بات سنو, ایک اور پیشن گوئی. اس غزوے سے, صلح حدیبیہ سے واپس فوراً جیسے پہنچیں گے تو خیبر کی جنگ پیش آئے گی. خیبر پہنچتے نا, مدینہ سے شام جاتے ہوئے, مدینہ کے راستے پر تھوڑا ہی فاصلے پر ہے, کوئی زیادہ دور بھی نہیں ہے. یہاں مدینہ سے آنے والے سارے یہودی یہاں بسے تھے, اور باقی پہلے سے بھی یہاں یہودی آباد تھے. پیسہ اور دولت ان کے پاس بہت تھی,
لیکن اسلام کے خلاف غزوہ بدر سے لے کر غزوہ بدر کے بعد سے لے کر آج تک جتنی سازشیں تھیں وہ سب یہیں سے تیار ہوتی تھی. جی خیبر سے. یہی خیبر کے یہودی مکہ والوں کو بھڑکا کر لائے تھے غزوہ خندق کے موقع پر. انہوں نے مدینہ کے یہودیوں کو بھی بھڑکایا تھا. اور آج یہ معاہدہ کر رہے تھے بنو غطفان نام کے قبیلے سے, اور ان کے ساتھ کیا معاہدہ کر رہے تھے کہ یار یہ طاقت ابھر رہی ہے, ہمیں اس سے خطرہ ہے, ہم تمہیں اپنی زمینوں کی پیداوار کا آدھا حصہ دے دیں گے, تم ہمارا ساتھ دو, ہم اس چراغ کو ہمیشہ کے لیے گل کر دیتے ہیں. ادھر یہ مشورے تھے, ادھر صلح حدیبیہ کی واپسی پر اللہ کی طرف سے حکم آیا کہ فوراً خیبر پر چڑھائی کی جائے اس سے پہلے کہ وہ یہاں آئیں چڑھائی کر کے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں کس طرح چڑھائی کی, دو رہبر بھی لیے ساتھ میں جو خفیہ راستہ جانتے تھے, بہت خفیہ راستے سے, حالانکہ یہ قریب تھے زیادہ دور نہیں, مگر کئی دن لگے چھپ چھپ کر کے پہنچے. لیکن کیسے پہنچے, رات کو بالکل شہر کے کنارے پہنچ گئے, مگر رات کو آپ حملہ نہیں کرتے تھے, کوئی عورت نہ آ جائے زد میں, کوئی بچہ نہ آ جائے زد میں, کوئی بوڑھا نہ آ جائے زد میں, کوئی مذہبی پیشوا نہ آ جائے, چونکہ مذہبی پیشوا کو بھی قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے میدان جنگ میں بھی. اس لیے آپ نے پڑاؤ ڈالا اور صبح کا انتظار کیا, اور صبح کو سورج بھی نکل آیا, روشنی بھی ہو گئی, یہاں تک کہ یہودی اپنے کھیت میں جا رہے تھے ہل لے کر کے بیل لے کر کے, تو ایک یہودی نے جیسے دیکھا اس نے کہا جیش والمحمد خمیس والمحمد, ہائے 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 محمد تو سارا لشکر لے کر کے آ گئے. وہ بھاگا واپس, اس نے جا کر کے اپنے لوگوں کو اطلاع دی, یہ مسئلہ پیش آیا. لمبے عرصے تک یہ جنگ رہی, آخر ایمان والوں کو اللہ نے فتح عطا فرمائی. قرآن پاک نے پیشن گوئی کی اس سفر کی واپسی پر بھی, سفر کی واپسی پر ہی کیا فرمایا, ان قریب جب تم مدینہ جاؤ گے اور وہاں سے خیبر کے سفر کا ارادہ کرو گے تو یہ منافق جو آج ساتھ نہیں آئے یہ کہیں گے ہمیں بھی جانے دو, کیوں, ان کو یقین ہے وہاں فتح ہوگی, ہمیں بھی کچھ مل جائے گا تھوڑا بہت, اور جنگ میں تو ہم جائیں گے نہیں, دائیں بائیں چھپے رہیں گے, لیکن جب فتح ہوگی تب ہم کہیں گے سب سے پہلے ہم ہی تھے. ان کو کہہ دینا کہ نہیں, خیبر میں وہی ہمارے ساتھ جا سکتا ہے جو ہمارے ساتھ صلح حدیبیہ میں تھا, کسی دوسرے کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی. تو پھر منافق کیا کہیں گے, اللہ نے حکم نہیں دیا, اصل میں تم جلتے ہو کہ ہمیں کچھ نہ مل جائے, ہم بھوکے مریں. فرمایا ہم نہیں جلتے ہیں بلکہ تمہارے کردار نے تم کو ایسا کر دیا ہے. اب یہ مضمون سامنے رکھیں پھر پڑھیں. سَيَقُولُ لَكَ الْمُخَلَّفُونَ, ان قریب کہیں گے یہ پیچھے چھوڑے ہوئے لوگ, چھوڑے ہوئے کہا یعنی یہ اس کام میں جانے کے لائق تھے ہی نہیں. اذا انطلقتم الى مغانم, جب تم چلو گے غنیمتوں کی طرف. دیکھو اللہ کے وعدوں پر یقین بھی کیسا ہے کہ سمجھو کہ خیبر میں جا کر تم نے کیا کرنا ہے, بس غنیمتیں لے کے آ جانا ہے, اگرچہ وہاں شہادتیں بھی ہوئیں, 90 کے قریب ایمان والے شہید ہوئے ہیں, بھاری تعداد ہے. اذا انطلقتم, نہیں 90 نہیں, میرے تعداد شاید میں غلط کہہ رہا ہوں, چلو دیکھ کے بتاؤں, لیکن بڑی تعداد شہید ہوئے. اذا انطلقتم الى مغانم, جب تم چلو گے غنیمتوں کو لینے کے لیے, لتاخذوها, تاکہ تم ان کو لو, ضرورنا, تو یہ پیچھے چھوڑے ہوئے ہیں کہیں گے اجازت دو, ضرور چھوڑو نہ ہم کو, نتبعکم, ہم تمہارے ساتھ چلیں گے, ہمیں بھی اجازت دو اپنے ساتھ جانے کی. یریدون, یہ چاہتے ہیں, ان یبدلوا کلام اللہ, کہ اللہ کے کلام کو بدل دے. اللہ کا کلام کیا ہے, اللہ نے آگے بات بتائی ہے کہ میں نے وعدہ کر رکھا ہے کہ خیبر کی غنیمت کن کو ملے گی, جو حدیبیہ میں ساتھ میں شامل تھے, اور تو ان کو مل جائے گی. بل تو یہ کیا کہیں گے, قل لن تتبعوا, آپ فرما دیجئے لن تتبعونا, تم ہرگز ہمارے ساتھ نہیں چل سکو گے. کذالکم, اسی طرح, قال اللہ من قبل, پہلے سے اللہ کہہ چکا ہے. فسیقولون, پھر یہ کہیں گے, بل کا مطلب کہ اللہ نے نہیں کہا, تحسدوننا, تم ہمارے ساتھ حسد کرتے جلتے ہو. بل کانوا لا یفقہون الا قلیلا, جلتے نہیں ہیں مسلمان کسی سے بلکہ یہی وہ بدو ہیں جو کوئی بات سمجھتے ہی نہیں, عقلی نہیں ہے ان کو. بھئی یہ اللہ نے ان کو انعام دیا ہے جنہوں نے حدیبیہ کے موقع پر اتحاد کا اتنا بڑا کمال کر کے دکھایا, تم کو مل جائے گی, کرے کوئی اور ملے کسی کو, ملی منزل انہی کو, شریک کاروانہ تھے. قل للمخلفین من الاعراب, کہیے پیچھے چھوڑے ہوئے ان دیہاتیوں سے, ستدعونا, ان قریب تم کو بلایا جائے گا, الی قوم, ایسے لوگوں کی طرف, اولی بأس شدید, جو سخت جنگ جو ہوں گے.
ابھی کوئی ختم نہیں ہو گیا معاملہ اے منافقو، اگر تم کہہ رہے ہو کہ واقعی تم پکے مسلمان ہو تو غزوہ خیبر کے بعد بھی تو جنگیں ہوں گی، اس میں تم کو بلایا جائے گا نا، پھر دیکھا جائے گا تم کتنے پکے ہو، مگر کن کے ساتھ یہ جنگ ہوگی؟ اب ہوگی اولی باس شدید، زبردست جنگ جو لوگوں کے ساتھ۔ یہ جنگ جو لوگ کون ہیں؟ کہتے ہیں یہ اشارہ ہو چکا تھا، عرب اب جنگ کرنے کے لیے نہیں آئے گا، چنانچہ صلح حدیبیہ کے بعد عربوں نے جنگ کرنے کی کوئی ہمت نہیں کی۔ اب دنیا کی جو دو بڑی سپر پاوریں ہیں وہ ٹکرائیں گی تم سے، ایک ایران کی طاقت اور دوسری روم کی۔ اس میں بھی اب بڑی طاقت کون سی رہ گئی تھی؟ روم رہ گئی تھا، رومت الکبریٰ، بڑی طاقت ان کی۔ اب اس قوم کے ساتھ تم نے جنگ کرنی ہے جن کے پاس ریگولر آرمی، سٹینڈنگ آرمی، اتنی بڑی فوج ان کے پاس، اتنی تو آج نہیں کسی کے پاس ہے۔ اللہ اکبر، خالی مقدمت الجیش ان کا کئی کئی لاکھ کا ہوتا تھا، تو اصل فوج کتنی؟ ان کے ساتھ جنگ کرنی ہے تو قاتلونہم، تم ان کے ساتھ جنگ کرو گے، او یسلمونا، پھر یا تو وہ صلح کر لیں یا وہ ایمان لے آئیں، دونوں باتیں اس میں شامل ہیں۔ فَإِن تُطِيعُوا، تب دیکھ لیا جائے گا کون پکا ہے کون کچا ہے۔ غزوہ تبوک پیش آئے گا، غزوہ موتا پیش آئے گا ابھی۔ فَإِن تُطِيعُوا، بس اگر تم اطاعت کر کو دکھاؤ گے، يُؤْتِكُمُ اللَّهُ أَجْرًا حَسَنًا، اللہ تم کو بہترین اجر دے گا جو اس غنیمت سے بڑھ کر ہوگا۔ وَإِن تَتَوَلَّوْا، اور اگر تم نے منہ موڑا، کما تولیتم، جس طرح کے پہلے تم، من قبل، پہلے سے تم منہ موڑتے ہو، تمہاری عادت ہی یہی ہے، یعذبکم عذابا علیما، اللہ تم کو پھر دردناک عذاب کا مزہ چکھائے گا۔ چنانچہ یہی ہوا، کہتے ہیں کہ 9 ہجری کے آس پاس، یعنی رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے سے پہلے پہلے، جتنے منافق تھے یہ یا تو ایمان قبول کر لیا یا بھاگ کر کے رومی اور ایرانی حکومتوں سے مل گئے اور ذلت کی موت مرے، کیونکہ وہ پھر خود شکست کھا گئے، ورنہ بیچ والے نہیں لوگ رہے، اکا دکا، اس کا تذکرہ آئے گا سورۃ توبہ میں، ورنہ موٹے قسم کے منافق بھی نہیں رہے، یہاں تک کہ وہ 12 لوگ جنہوں نے آپ پر قاتلانہ حملہ کیا تھا غزوہ تبوک سے واپسی پر، ان میں سے بھی 4 ایمان لے آئے، جو باقی 8 بچے تھے ان میں سے کچھ کا نام آتا ہے کہ وہ بھاگ کر کے چلے گئے تو رومیوں کے ساتھ، کچھ کا کہیں ذکر ہی نہیں ملتا، کہاں مرے کہاں کھوئے، واللہ عالم۔ لیس علی الاعمى حرج، اور دیکھو اللہ کا حکم ایسا نہیں ہے، یرید اللہ بکم الیسرا، اللہ آسانی چاہتا ہے، ایسے ہی حکم تھوڑا دے دیا، لنگڑے لولے جو بھی ہیں سب کو جانا ہی پڑے گا، نہیں نہیں، اس طرح کا حکم نہیں، جو تم میں سے جا سکتا تھا اس کو حکم تھا مگر تم نہیں گئے۔ لیس علی الاعمى حرج، نہیں ہے کوئی اندھے پر کوئی حرج اگر نہ جائے اندھا، ولا علی الاعرج حرج، نہیں ہے لنگڑے پر کوئی گناہ، حرج کے معنی گناہ تنگی، ولا علی المریض حرج، نہیں ہے بیمار پر کوئی حرج، ومن یطع اللہ، اور جو کوئی اللہ کی اطاعت کرے گا، ورسولہ، اور اس کے رسول کی، یدخلہ، اللہ داخل کرے گا اس کو جنات، ایسے باغوں میں، تجری من تحتہا الانہار، جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، ومن یتولی، اور جو کوئی منہ موڑے گا، یعذبہ عذابا علیما، اللہ اس کو دردناک عذاب کا مزہ چکھائے گا۔ یہ بیچ میں تذکرہ تھوڑا سا منافقوں کا آیا، آگے پھر غزوہ خیبر کا تذکرہ ہے، اور وہ جو بیعت ہوئی تھی اس کا تذکرہ، لقد رضی اللہ، کیوں؟ منافقوں کے مقابلے میں جب یہ سچے ایمان والوں کو پیش کریں گے نا، تبھی تو پتا چلے گا منافقت کس کا نام ہے، اللہ ان سے راضی ہو کہ تم سے راضی ہو۔ لقد رضی، یقیناً اللہ راضی ہو چکا، ان المؤمنین، ان ایمان والوں سے، ایمان والوں سے، اذ یبایعونک، جبکہ وہ بیعت کر رہے تھے آپ سے، تحت الشجرہ، درخت کے نیچے، فعلیما، تو اللہ نے جان لیا، ما فی قلوبہم، جو ان کے دلوں میں تھا، ہائے ہائے کیا ایمان کے جذبات تھے، ایمان کا سمندر پی گئے تھے وہ، فانزل السکینۃ علیہم، تو اللہ نے اس وقت میں ان کے اوپر سکون نازل کیا، وہ جوش میں تھے، وہ اس وقت میں جا سکتے تھے مکہ حملہ کر کے، مگر آپ کے حکم پر واپس پلٹے، وَأَصَابَهُمْ فَتْحًا قَرِيبًا، اور اللہ نے ان کو قریبی فتح عطا فرمائی، قریبی فتح، بعض کہتے ہیں کہ فتح مکہ ہونے والی ہے، کہا بس ابھی ہو جائے گا یہ بھی فتح، لیکن زیادہ تر کہتے ہیں نہیں، یہ خیبر کی فتح عطا فرمائی، وَمَغَانِمَ كَثِيرًا، اور اللہ نے بہت ساری غنیمتیں عطا کی ان کو، يَأْخُذُونَهَا، جن غنیمتوں کو وہ لیں گے، وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا، اور جب وہ غنیمت لیں گے تب یہ اظہار ہوگا کہ اللہ غالب ہے، حکیمًا، غالب تھا
اس نے اگر صلح حدیبیہ میں صلح کروائی الیاذ باللہ اس لیے نہیں کہ کوئی کمزوری ہے، اس لیے کہ اس کی حکمت کا تقاضا یہی ہے، وعدکم اللہ اور اللہ وعدہ کرتا ہے تم سے مغانم کثیرہ بہت ساری غنیمتوں کا، تاخذونھا جن کو تم لوگے قیامت تک، فعجل لکم ھذہ یہ خیبر والی تو تمہیں اللہ نے جلدی جلدی دے دی کہ چونکہ تمہارے دل بڑے ٹوٹے ہوئے ہیں حدیبیہ کی وجہ سے، یہ جلدی جلدی غنیمت لے لو، وکف ایدی الناس عنکم اور دیکھو اللہ کی قدرت کیا ہے، روکے اللہ نے ایدی الناس لوگوں کے ہاتھ، عنکم تم سے، اور تمہارے ہاتھ روکے ان سے، ولی تک کہاں روکے مکہ میں، نہیں حملہ کر سکے مکہ والے بھی، حالانکہ وہ حملہ کر سکتے تھے، یہاں تو لوگوں کے پاس کوئی زیادہ سامان جنگ نہیں تھا، احرام کی چادریں باندھی ہوئیں، احرام والا کیا جنگ کر سکتا تھا، لیکن ان کے ہاتھ روک دیے، ولی تکون آیتن اور تاکہ یہ بات ایک نشانی ایک معجزہ ایک کرشمہ بن جائے للمؤمنین ایمان والوں کے لیے، ویہدیکم صراطا مستقیما اور اس طرح کی نشانیاں دکھا کر اللہ تعالیٰ تم کو صراط مستقیم کی ہدایت دے، یعنی تم دیکھ کر کے اطمینان قلب حاصل کر لو، وہ اخرى لم تقدروا علیہا اور یہ خیبر کی غنیمت تو ملی، بعض تو کفہ کا کہتے ہیں اس سے بھی مراد خیبر ہے کہ وہاں کے لوگ بھی تمہارا اوپر کوئی ہاتھ زیادہ استعمال نہیں کر سکیں گے، وہ اخرى لم تقدروا علیہا اور کچھ دوسری غنیمتیں ہیں، لم تقدروا علیہا جن کے اوپر تم نے قدرت حاصل نہیں کی، وہ یاد آ گیا وہ خیبر میں ایمان والے نہیں 90 شہید ہوئے تھے، 90 وہ مرے تھے، ایمان والے 13 آدمی ہیں یا ایک ہیں 13 ہی نا، الحمدللہ یاد آ گیا آپ کی برکت سے ہے، ابھی تو تھوڑے دن پہلے ہی لکھا لیکن وہ ایک دم الٹا آ گیا تھا ذہن میں، اس لیے میں نے کہا کہ شاید ابھی الحمدللہ سم الحمدللہ، ایمان والے صرف 13 ہیں، 90 کون ہیں، وہ ہیں، وَأُخْرَى لَمْ تَقْدِرُوا عَلَيْهَا اور کچھ دوسری غنیمتیں ہیں جن پر تم نے قدرت حاصل نہیں کی، قَدْ أَحَاطَ اللَّهُ بِهَا اللہ نے ان کو گھیر کے رکھا ہوا ہے تمہارے لیے، وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا اور اللہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے، وَلَوْ قَاتَلَكُمْ اور یہ اللہ کا کرم ہوا کہ نہیں جنگ ہوئی مکہ کے پاس، اگر وہ جنگ کر ہی لیتے کیا کر لیتے، لَوْ قَاتَلَكُمْ اگر وہ جنگ کرتے تم سے اے مسلمانوں، الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا مکہ میں، لولوا الادبار تو وہ پیٹھ دکھا کر کے واپس مڑتے، ثم لا یجدوا ولیا ولا نصیرا پھر نہ کوئی حمایتی پاتے نہ کوئی مددگار پاتے، سنت اللہ یہی اللہ کا طریقہ ہے، جو اللتی قد خلت جو پہلے سے گزر چکا ہے، من قبل اس سے پہلے کہ جب کوئی نبی کے مقابلے میں آتا ہے تو پھر اس کو اللہ ویسی ہی سزا دیتا ہے، وہ ابرہا کو دیکھو کیا اللہ نے سزا دی، ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا اور اے قرآن پڑھنے والے تو اللہ کے طریقے میں کوئی بدلاؤ نہیں پائے گا، وہو الذی کف ایدیہم وہی تو ہے جس نے روکا ان کے ہاتھوں کو، عنکم تم سے، وایدیکم اور تمہارے ہاتھوں کو روکا، عنہم ان سے، بی بطنی مکہ مکہ کے پیٹ میں، مکہ کے پیٹ میں مطلب مکہ کے بیچ میں سمجھو پہنچ گئے تھے اور جنگ لگ ہی گئی تھی، اللہ نے روکا، کہاں روکا، سب سے پہلے تو قرہ الغمیم پر خالد ابن ولید 200 گھوڑے لے کر کھڑے ہیں مگر نہیں جنگ ہوئی، اس کے بعد کئی موقع آئے راستے میں نہیں جنگ ہوئی، اور یہاں پر بھی بالکل شمیسی میں حدیبیہ پر پہنچے ہوئے اور ان کے جوشیلے جوان تھوڑی تھوڑی دیر میں کھڑے ہو جاتے تھے مگر نہیں جنگ ہوئی، اور 200 لوگ تو ان کے آ ہی گئے، وہ کہنے لگے کہ ہمارے بڈھوں کا دماغ خراب ہوا ہے، شاید کہیں یہ صلح ہی نہ کر لیں، اب ہم ایسا کرتے ہیں رات کو حملہ کرتے ہیں تاکہ جنگ ہو جائے، جوان کہہ رہے تھے، کہتے ہم تو مسلمانوں کی چٹنی بنا دیں گے، اور ان کی کمانڈنگ کون کر رہے تھے، خالد ابن ولید، 200 لوگوں کو لے کر کے حملہ کیا رات کو، شب خو مارا، اندھیرے میں حملہ کیا کہ پتہ ہی نہیں چلے گا، مسلمان تو کمبل اوڑھ کر سوئے ہوئے ہوں گے، کیونکہ صلح کی بات ہو رہی ہے تو جنگ کون کرے گا، ان کو نہیں معلوم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم وحی کا نظام الگ ہے، اس کے باوجود جاسوسی کا نظام الگ ہے، سب کچھ اپنی جگہ مگر پوری تدبیر کر کے رکھتے ہیں، کیونکہ ایمان والوں کو سکھانا ہے کہ ایمان والوں نے کس طرح وقت گزارنا ہے، یہ کیا عذاب ہے، یعنی اس کی اجازت بار رکھ کے آیا کرو، جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، 200 لوگوں نے پلٹ حملہ کیا لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سیکورٹی کا نظام بنایا ہوا تھا نا، چاروں طرف ایمان والے کھڑے تھے، انہوں نے دیکھ لیا ان کو اور آنے دیا، آ جاؤ
जब ये अंदर घुसे उन्होंने बाहर से घेर लिया। जब बाहर से घेर लिया दो ईमान वाले कहते हैं कि इसी घेराव में शहीद हुए, और बाज कहते हैं कि नहीं, वो बीच बीच में उन्होंने जंग को भड़काने के लिए छुप छुप कर तीर मारते थे, उनसे शहीद हुए। इनमें से 80 लोग गिरफ्तार हो गए और 120 भागने में कामयाब हुए। खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह अन बाद में ईमान लाए, वो भी नहीं गिरफ्तार हुए, 80 गिरफ्तार हो गए। इतना बड़ा इन्होंने जुर्म किया था, उस जुर्म पर इनको कत्ल किया जा सकता था, लेकिन अल्लाह ने तुम्हारे हाथों को भी रोका इनको कत्ल। आपने फरमाया नहीं, इन सबको छोड़ दो। इनको छोड़ा गया तभी जाकर वो नर्म हुए। उन्होंने कहा भाई देखो, हमारे 80 लोग मौत के मुंह में से वापस आए और अपनी बेवकूफी से गए, खुद जोश की वजह से चले गए, कहेंगे देख लेंगे हम। बिबतनी मक्का मिन बादी अन नज़फरकुम अलैहिम, इसके बाद कि अल्लाह उन पर तुमको गालिब कर चुका था, वो तो गिरफ्तार हो गए थे। वकान अल्लाहु बिमा तअमलून बसीरा, और तुम जो कुछ कर रहे थे अल्लाह ताला उसको देखने वाला है। हुमुल्लज़ीन कफरू, वही तो लोग हैं। ये कुछ मसलहतें थी इसलिए अल्लाह ने जंग नहीं होने दी, वो मसलहत आगे आ रही है, वरना ये मुजरिम ऐसे मुजरिम है कि जंग होनी चाहिए थी। हुमुल्लज़ीन, यही तो हैं वो लोग, कफरू, जिन्होंने इनकार किया। वसद्दूकुम अनिल मस्जिदिल हराम, और तुमको मस्जिद हराम से रोका। वल हदिया, और कुर्बानी के जानवर को रोक दिया। माकूफन, इस हाल में कि वो खड़े रहे। अन यबलुगा महिल्लहू, रोका उन्होंने इससे, यबलुगा महिल्लहू, कि वो पहुंचते अपने पहुंचने की जगह में, जिबा होने की जो उनकी जगह थी वहां वो पहुंचते, उससे कुर्बानी के जानवर को रोका। कुर्बानी के जानवर को तो वो कभी रोकते ही नहीं थे, तो इतना बड़ा जुर्म करके वो क्यों बच गए? फरमाया वो नहीं बचे, किसी के सदके में बच गए। किसके सदके में? मक्का के अंदर कुछ गुमनाम किस्म के सच्चे ईमान वाले थे, अगर जंग लग जाती तो मुसलमान उस घमसान में उनको भी कत्ल कर देते, और बाद में कहते हाय अफसोस, अपनी तलवार से अपने भाई को मार दिया, ये क्या हुआ? फिर सारी जिंदगी तुमको शर्मिंदगी रहती, इसलिए अल्लाह ने जंग होने नहीं दी। ये है मसलहत, ये है अल्लाह ताला के राज। अब पता चला, अच्छा ये राज था। फलौला रिजालुम मुमिनूना, और अगर कुछ मर्द ना होते ईमान वाले, व निसाउम मुमिनातुन, और कुछ औरतें ना होती ईमान वाली, लम तालमूहुम, जिनको तुम नहीं जानते थे, अल्लाह जानता था, अंततऊहुम, कि तुम उनको कुचल डालोगे, रौंद डालोगे, फतुसीबकुम, फिर पहुंचेगी तुमको, मिनहुम, उनकी तरफ से मारा, पशेमानगी। वैसे मारा के लफ्ज़ी माना ऐब पहुंचेगा, सारी दुनिया में लोग तुमको बदनाम करेंगे। हाँ, अपने भाइयों के गले काटने वाले, देखा, अपने भाइयों के गले काट के आगे, बगैर इल्मिन, और ये सब कुछ बगैर इल्म के हो जाएगा, इसलिए अल्लाह ताला ने जंग नहीं होने दी। और फिर आखिरी रात, अल्लाह रात से पर्दा हटाता है, क्यों नहीं जंग होने दी? दब कर कहा सुला कर लो। कहा क्यों नहीं जंग होने दी? कहा आप रहमतुल आलमीन हैं, आपके आने के बाद भी बस थोड़े से लोग जन्नत में जाएं और बाकी सारे जहन्नम में चले जाएं, ये थोड़ा होगा, आपके सदके में अल्लाह इन मक्का के सारे काफिरों को जन्नत में लेके जाना चाहता है। चुनाचे जो हुदैबिया में बच गए थे, इक्का दुक्का छोड़कर बाकी सबको अल्लाह जन्नत में ले गया। कैसे ले गया? सभी मन ले आए, लियुदखिलल मुमिनीन, ताकि अल्लाह ताला दाखिल, लियुदखिलल्लाहु, ताकि दाखिल करे अल्लाह ताला फी रहमतिही, अपनी मेहरबानी में, हिदायत में शामिल करे, जन्नत में ले जाए, मन यशा, जिसको चाहे। तो ईमान नसीब हो गया, हिंदा को ईमान नसीब हुआ, कोई सोच सकता था? हजरत वहशी को ईमान नसीब हुआ, कोई सोच सकता था? और हुबार इब्ने असवद, जिसने आपकी बेटी पर हमला किया, आपकी बेटी को ऊंट से गिराया, उसी जख्म में वो दुनिया से चली गई, बेटी पर हमला करने वाला, उसको माफ कर दे कोई, उसको माफ किया गया, वो भी जन्नत में गया। अल्लाह अकबर, लियुदखिल अल्लाहु, ताकि अल्लाह ताला दाखिल करे, फी रहमती ही, अपनी मेहरबानी में, मैयशा, जिसको चाहे, वलौ तज़य्यलू, और अगर ये लोग जुदा हो गए होते वो ईमान वाले, लअज़्ज़बना, हम जरूर सजा देते, अल्लज़ीन कफरू, उन लोगों को जिन्होंने कुफ्र किया, मिनहुम, उनमें से, अज़ाबन अलीमा, दर्दनाक अज़ाब देते। और देखो इन्होंने क्या कुफ्र किया और क्या जाहिलत के ऊपर उतर आए थे ये, जब कह रहे थे बिस्मिल्लाह नहीं लिखने देंगे, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं लिखने देंगे, हैं हजरत अबू जंदल को नहीं जाने देंगे। इज जअलल्लज़ीन कफरू, याद करो उस वक्त को जब डाल दिया था
ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا تھا فی قلوبہم اپنے دلوں کے اندر بھڑکا دیا تھا اپنے دلوں کے اندر الحمیتا حمیت کو حمیت کے معنی جہالت جہالت والا خاندانی جوش جوش کو جوش بھی کون سا حمی ضد کو حمیت الجاہلیتی جاہلیت کی ضد کو اپنے دلوں میں داخل کر دیا تھا فانزل اللہ سکینتہ ان کی ضد اور جہالت کے باوجود اللہ نے اتارا اپنے اطمینان کو علی رسول ہی اپنے رسول پر اتارا انہوں نے ایسی جہالت کی باتیں کی اللہ کے حبیب پھر بھی غصہ نہیں وعلی المؤمنین اور ایمان والوں پر اللہ نے اتارا وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَى سب کچھ مزاج کے خلاف مگر اللہ نے ایمان والوں کو تقوی کی بات کے ساتھ چپکائے رکھا یہ ہیں ایمان والے صحابہ تقوی کی بات کے ساتھ اللہ نے کیا کیا ان کو چپکا دیا وَكَانُوا أَحَقَّ بِهَا اور وہی تو تقوی کے حقدار تھے اس کے حقدار تھے کہ تقوی کی بات سے چپکے رہتے وَأَهْلَهَا اور وہی تو تقوی والے تھے اور نصیب کس کو ہوگا وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا اور اللہ ہر چیز کو جاننے والا ہے یہ سب کچھ ہوا مگر ایک بات تو باقی رہی حضور کا خواب نبی کا خواب وہی ہوتا ہے اور سچا ہوتا ہے پھر امام الانبیاء کے خواب کا کیا بنا وہ تو باقی ہے فرمایا وہ سچا خواب ہے اور سچا ہو کر کے رہے گا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے فرمایا نہیں تھا کہ ہم عمرہ کریں گے اور سر منڈائیں گے اور بال کٹوائیں گے آپ نے نہیں فرمایا تھا آپ نے فرمایا کیا میں نے یہ بھی فرمایا تھا کہ اسی سال کریں گے کہا یہ تو نہیں کہا تھا تو کہا کریں گے نا گھبراتا کیوں ہے کریں گے ہائے ہائے حضور یہ فرماتے تھے اب جب میں اس کا نقشہ دیکھ رہا ہوں کہ اس کے فائدے کیا کیا ہوئے اب میں پچھتاتا ہوں کہ اس دن میں کیا سوچ رہا تھا لقد صدق اللہ اللہ نے سچا دکھایا رسولہ اپنے رسول کو الرؤیا خواب بالحق حق کے ساتھ سچا دکھایا خواب سچا دکھایا ہے ہوگا ایسا کہاں لتدخلن ضرور بالضرور تم داخل ہوں گے المسجد الحرام مسجد حرام میں انشاء اللہ اگر اللہ چاہے گا مگر کیسے جائیں گے آمینینا امن کے ساتھ جائیں گے آج کیسے جا رہے تھے ڈرتے ڈرتے چنانچہ اگلے سال آئے اور اگلے سال جب آئے نا وعدے کے مطابق عمرۃ القضاء کے موقع پر عمرہ قضاء کرنے کے لیے تو کیسے آئے امن کے ساتھ مکہ والوں نے کیا کیا 3 دن کے لیے مکہ کو خالی کر لیا انہوں نے کہا کہ ہم اپنے دشمنوں کو مکہ میں دیکھ کے برداشت نہیں کریں گے مگر پہاڑوں پر چڑھ کر منظر دیکھ رہے تھے کہ ہو کیا رہا لیکن یہاں بھی دیکھو آپ کی حکمت کیا ہے آپ نے ان کے وعدے کا اعتبار کیا اور آپ بالکل اطمینان سے آئے مگر اور وہ وعدے پر قائم تھے ابھی تک لیکن آپ نے فرمایا مخالفت بھی کر سکتے ہیں شیطان ان کو بھڑکا بھی سکتا ہے اس لیے آپ نے اور ہتھیار لائے پورا سامان لایا مگر مکہ سے کوئی چند کلومیٹر کے فاصلے پر پیچھے ایک جگہ 200 حضرات کو وہیں رکھ دیا ان کی پہرے داری میں اور وہ وہیں دفن کر دیے ہتھیار 200 لوگوں کو ان کے پہرے داری میں رکھا کہ تم نظر رکھنا حالات پر اگر ہم پر حملہ کر دیا انہوں نے تو فوراً ہتھیار لے کے آ جانا اور اگر نہیں حملہ کیا تو دیکھ لیں گے ہم چنانچہ آپ نے پہلے عمرہ کیا پھر 200 بندوں کو وہاں سے بھیج دیا انہوں نے آ کر ان کو بھیجا انہوں نے بھی جا کر عمرہ کر لیا کچھ فرما رہے ہیں جی جی وہ تو اس لیے نا کہ جب وہ مکہ والے جبل قیقیعان پر چڑھ گئے تھے وہ تو اس پر چڑھ کر کے تماشا دیکھ رہے تھے تو آپس میں تبصرہ کر رہے تھے آئے تو ہیں لیکن ہیں مرے ہوئے مدینہ کے بخار کی وجہ سے سب کی صحت خراب ہے اور بس مریل بنے ہوئے ہیں تو آپ تک یہ اطلاع ملی آپ نے فرمایا نہیں آپ کیا کرو اکڑ کر کے چلو اللہ کے لیے اکڑنا اتنا پسند آیا فرمایا اب قیامت تک جو اکڑ کر چلے گا اسی کا قبول کروں گا اللہ کے لیے اکڑنا بھی اللہ کو کتنا پسند ہے کرو کج زمین پہ سر کفن میرے قاتلوں کو یہ گمان بھی ہو غرور عشق کا بانک پن پسے مرگ بھی گیا نہیں ایسے تم سمجھتے ہو مر گئے میں اکڑ کر چلیں گے اللہ اکبر ایک آدمی نے اس پر تبصرہ کیا ہے مہاراشٹر کے ہیں انہوں نے عمرہ حج کر کے واپس آ کر حج کے تاثرات لکھے اس پر وہ لکھتے ہیں کہ جب وہ اکڑ کر میں چل رہا تھا تو میں نے سوچا کہ یہ تو اس وقت دکھا رہے تھے ان کو وہ جو جبل قیعان کے اوپر کھڑے تھے آج تو یہاں کوئی کھڑا ہی نہیں میں کس کو دکھا رہا ہوں کہتے یہ وسوسہ تھا پھر فوراً اطمینان قلب ہوا نہیں
میں سب کو دکھا رہا ہوں, ان کو بھی, ان کو بھی, گوروں کو بھی, کالوں کو بھی, ابھی مرے نہیں, ابھی زندہ ہیں ہم. گویا قیامت تک ہم دکھاتے رہیں گے. اور بڑا زبردست مضمون ہے ان کا, کتاب ہے ایک, لیکن یہاں میں نے جموں میں دیکھی نہیں, بمبے میں ملی تھی عمرے پر, اس سے بہتر کتاب میں نے کوئی دیکھی نہیں. مولانا سجاد نعمانی صاحب نے چھپوائی, اسی وجہ سے ان کو بہت پیاری لگی وہ کتاب. آمینینا, تم امن کے ساتھ کرو گے. محلقینا, اس حال میں کہ تم میں سے کچھ حلق کر رہے ہوں گے, بال منڈا رہے ہوں گے, رؤوسکم, اپنے سروں کو منڈا رہے ہوں گے, وہ مقصرینا, اور کچھ بال کٹوا رہے ہوں گے. لا تخافونا, کسی سے نہیں ڈرو گے. فعلم ما لم تعلمو, اللہ نے وہ جانا جو تم نے نہیں جانا. یہ فوائد تھے. فجعل من دون ذلك فتحا قریبا, تو اللہ نے اس خواب سے پہلے یہ قریبی فتح تم کو دے دی کہ خیبر کو فتح کر کے پھر جاؤ, جا کے عمرہ کرو. هو الذي ارسل رسوله بالهدى, صلح حدیبیہ کے بعد فوراً یہ آیت آنا, یہ اس کا مظہر ہے کہ صلح حدیبیہ میں وہ کام مکمل ہو گیا جس کے لیے آپ تشریف لائے تھے. هو الذي, وہی تو ہے, الذي ارسل رسوله, جس نے بھیجا اپنے رسول کو, بالہدا, ہدایت دے کر, ودین الحق, اور حق کا دین دے کر, لیظہرہ, تاکہ وہ اس کو غالب کر دے, علی الدین کلہ, سارے دینوں پر, الف لام جنس کا, وکفا باللہ شہیدا, اور اللہ کافی ہے گواہی کے اعتبار سے. محمد, یہاں گواہی کا معنی بعد نے مدد بھی کیا, اللہ ایمان والوں کی مدد کرے گا اور یہ دین غالب آ کر رہے گا. محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہیں. وہ کہہ رہا تھا میں یہ نہیں لکھنے دوں گا, میں تیرے کہنے سے کیا ہوتا ہے, کفا باللہ شہیدا, اللہ گواہی دے رہا ہے محمد میرے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. والذین معه, اور وہ جو ان کے ساتھ ہیں, اشداء علی الکفار, وہ نافرمانوں کے مقابلے میں, منکروں کے مقابلے میں سخت ہیں, رحماء بینہم, آپس میں بہت زیادہ مہربان ہیں. تراہم, مگر یہ دین کا غلبہ ہوا, یہ مرتبہ اور مقام ان کو کیسے ملا, تراہم, تو ان کو دیکھتا ہے, رکعن, اس حال میں کہ وہ رکوع کرتے ہیں, سجدن, سجدہ کرتے ہیں, گویا جب بھی دیکھو کبھی رکوع میں کبھی سجدے میں, یبتغون, وہ تلاش کرتے ہیں, فضلا من اللہ, اللہ کے فضل کو, ورضوانا, اور اس کی رضامندی کو, سیماہم, ان کی پہچان, فی وجوہہم, ان کے چہروں میں, من اثر السجود, سجدوں کے اثر سے. سجدوں کے اثر سے یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ان کی پیشانی کے اوپر سجدوں کے نشان ہیں, اس سے پتا چل رہے, لیکن اس سے بڑھ کر یہ کہ سجدوں کا نور ان کی پیشانیوں سے ٹپکتا ہے, اس سے پتا چلتا ہے ان کے ایمان کا اندر کیسا تنور جل رہا ہے. ذالک مثلہم, یہی ان کی صفات ہیں, فی التوراتی, تورات میں بھی, کہ آخری پیغمبر کے جو ساتھی ہوں گے وہ کیسے ہوں گے. ومثلہم فی الانجیل, اور یہی ان کی کیفیت بیان کی گئی ہے انجیل میں, کزرعن, آہا, یہ صحابہ کی جماعت کھڑی ہوئی, کس طرح کھڑی ہوئی, کزرعن, جیسا کہ وہ کھیتی, اخرج شطعہ, جس نے نکالا اپنی انگوری کو, وہ جو کمزور سا شروع میں نکلتا ہے نا پودا, ہم اس کو پھولوں بھی کہتے ہیں, کہیں کچھ کہتے ہیں, انگوری بھی کہتے ہیں, پٹھا بھی کہتے ہیں اس کو اردو والے, شطعہ, جس نے نکالا اپنی انگوری کو, فآزرہ, پھر اس نے اس کو مضبوط کیا, فاستغلظ, پھر وہ موٹی ہو گئی, فاستوی, پھر وہ کھڑی ہو گئی, علی سوقہ, اپنے تنے پر, لفظی معنی اپنی پنڈلیوں پر, کھیتی اپنے تنے پر کھڑی ہوئی, یعجب الزرع, کھیتی لگانے والوں کو وہ حیرت میں ڈالتی ہے کھیتی, آج یہ کھیتی لگی تھی, کل آپ اکیلے اٹھے تھے, کلمہ ایک اعلان تھا, قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون, آج یہ کھیتی تیار ہو گئی, یغیظ بہم الکفار, آج وہاں پہنچ گئے ہیں, ان کی وجہ سے غصہ دلاتا ہے اللہ کافروں کو, ان کو غصہ آتا ہے, اچھا ہم تو سوچ رہے تھے کہ مدینہ کے بخار نے ان کو مار دیا ہے, یہ تو بڑے تگڑے ہیں بھائی. وعد اللہ الذین آمنوا, اور یہ تو دنیا کا مسئلہ ہے, مسئلہ آخرت کا ہے, وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے جو ایمان لائے, جنہوں نے نیک عمل کیے, منہم, ان میں سے, مغفرت و اجر عظیما, بخشش کا بھی وعدہ کیا, اجر عظیما, بہت بڑے اجر کا بھی وعدہ کیا. صدق اللہ مولانا العظیم. اچھا, درہ خیبر جو ہے نا,
وہاں وہ ایک ان کا لاسٹ قلعہ تھا جس کے اندر وہ چھپ گئے تھے, پڑا اور ڈھال کی طرف 40 لوگ Bir de ben...